سورۃ آل عمران مدنی سورت ہے. سورۃ البقرہ کی طرح سورۃ آل عمران بھی قیامت کے دن اس طرح آئے گی بادل یا سائبان یا پرندوں کی قطار کی شکل میں, اور اپنے پڑھنے والے کے بارے میں جھگڑا کرے گی, یعنی اس کی بخشش کے لیے سفارش کرے گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل. الف لام میم. اللہ وہ زندہ جاوید ہستی جو نظام کائنات کو سنبھالے ہوئے ہے, حقیقت میں اس کے سوا کوئی الہ نہیں. اس نے تم پر یہ کتاب نازل کی جو حق لے کر آئی ہے, اور ان کتابوں کی تصدیق کر رہی ہے جو پہلے سے آئی ہوئی تھی. اس سے پہلے وہ انسانوں کی ہدایت کے لیے تورات اور انجیل نازل کر چکا ہے, اور اس نے وہ فرقان اتارا جو حق و باطل کا فرق دکھاتا ہے. اب جو لوگ اللہ کے فرامین کو قبول کرنے سے انکار کریں ان کو یقیناً سخت سزا ملے گی. اللہ بے پناہ طاقت کا مالک اور برائی کا بدلہ دینے والا ہے. واللہ عزیز ذو انتقام. ان اللہ لا یخفى علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء. زمین و آسمان کی کوئی چیز اللہ سے پوشیدہ نہیں. وہی تو ہے جو تمہاری ماؤں کے پیٹ میں تمہاری صورتیں جیسی چاہتا ہے بناتا ہے. اس زبردست حکمت والے کے سوا کوئی الہ نہیں. وہی الہ ہے جس نے تم پر یہ کتاب نازل کی ہے. اس کتاب میں دو طرح کی آیات ہیں, ایک محکمات جو کتاب کی اصل اور بنیاد ہے, جو صاف واضح طور پر خود ہی سمجھ آ جاتی ہیں. وأخر متشابہات, اور دوسری متشابہات جن کے معنی ہم متعین نہیں کر سکتے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ان کو واضح نہیں کیا, جیسے حروف مقطعات. جن لوگوں کے دلوں میں ٹیڑھ ہے وہ فتنے کی تلاش میں ہمیشہ متشابہات ہی کے پیچھے پڑے رہتے ہیں, اور ان کو معنی پہنانے کی کوشش کیا کرتے ہیں, حالانکہ ان کا حقیقی مفہوم اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. بخلاف اس کے جو لوگ علم میں پختہ کار ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہمارا ان پر ایمان ہے, یہ سب ہمارے رب کی طرف سے ہیں. اور سچ یہ ہے کہ کسی چیز سے صحیح سبق صرف عقل مند لوگ ہی حاصل کرتے ہیں. وہ اللہ سے دعا کرتے رہتے ہیں, ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب. اے پروردگار, جب تو ہمیں سیدھے رستے پر لگا چکا ہے تو پھر کہیں ہمارے دلوں کو کجی میں مبتلا نہ کر دینا. ہمیں اپنے خزانہ فیض سے رحمت عطا کر کہ تو ہی فیاض حقیقی ہے. پروردگار, تو یقیناً سب لوگوں کو ایک روز جمع کرنے والا ہے, یعنی قیامت کا دن جس کے آنے میں کوئی شک نہیں. ہم سب کو قیامت کو آج کے دن کی طرح حقیقی سمجھنا چاہیے, جیسے آج کا دن اس وقت ہم جیتے جاگتے بیٹھے ہیں نا یہاں, تو ایک دن آخرت کا دن ہوگا جب ہم اسی طرح اپنے ہوش و حواس کے ساتھ وہاں پر موجود ہوں گے. تو یہ ہمارے ایمان کا تقاضا ہے کہ اس کے بارے میں ہمیں کوئی شک نہ ہو. تو ہرگز اپنے وعدے سے ٹلنے والا نہیں. جن لوگوں نے کفر کا رویہ اختیار کیا انہیں اللہ کے مقابلے میں نہ ان کا مال کچھ کام دے گا اور نہ اولاد, وہ دوزخ کا ایندھن بن کر رہیں گے. یعنی آج جن چیزوں کے پیچھے لوگ بھاگ رہے ہیں, اللہ کی نافرمانی کے ساتھ اگر یہ چیزیں حاصل کی یا اللہ کی نافرمانی میں استعمال کی, تو پھر آگ سے کوئی چیز بچا نہ سکے گی. ان کا انجام ویسا ہی ہوگا جیسا فرعون کے ساتھیوں اور ان سے پہلے کے نافرمانوں کا ہو چکا ہے کہ انہوں نے آیات الہی کو جھٹلایا. نتیجہ یہ ہوا کہ اللہ نے ان کے گناہوں پر انہیں پکڑ لیا. تاریخ سے مثال دی جا رہی ہے کہ ماضی کے سبق پکڑو, اور حق یہ ہے کہ اللہ سخت سزا دینے والا ہے. یعنی جہاں اللہ تعالیٰ الرحمن الرحیم ہے وہاں نافرمانوں کے لیے بہت سخت بھی ہے. پس اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, جن لوگوں نے آپ کی دعوت کو قبول کرنے سے انکار کر دیا ہے ان سے کہہ دیجئے کہ قریب ہے وہ وقت جب تم مغلوب ہو جاؤ گے, یعنی کفار مکہ کی طرف اشارہ ہے کہ وہ بدر کے میدان میں مغلوب ہو گئے, اور جہنم کی طرف ہانکے جاؤ گے, اور جہنم بڑا ہی برا ٹھکانہ ہے. یعنی اس سے پہلے کہ انہیں سزا دی جاتی انہیں کیا کیا گیا, وارن کر دیا گیا کہ تمہارے ساتھ ایسا ہوگا اگر تم باز نہیں آؤ گے, لیکن انہوں نے اس بات کو سچ نہیں سمجھا اور جھٹلاتے رہے اور دھوکا کھاتے رہے نفس سے, اور بالآخر اس انجام کو پہنچے. تمہارے لیے ان دو گروہوں میں ایک نشان عبرت تھا جو بدر میں ایک دوسرے سے نبرد آزما ہوئے. ایک گروہ اللہ کی راہ میں لڑ رہا تھا اور دوسرا گروہ کافر تھا. دیکھنے والے بچشم سر دیکھ رہے تھے کہ کافر گروہ مومن گروہ سے دو چند ہے, مگر نتیجے نے ثابت کر دیا کہ اللہ اپنی فتح و نصرت سے جس کو چاہتا ہے مدد دیتا ہے. دیدہ بینا رکھنے والوں کے لیے, آنکھیں رکھنے والوں کے لیے اس میں بڑا سبق پوشیدہ ہے کہ کس طرح اللہ تعالیٰ
آہستہ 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 غلط کام کرنے والوں کو پکڑ لیتا ہے اور دنیا میں بھی نمونہ عبرت بنا دیتا ہے. یعنی ہمیں بعض اوقات ایسا لگتا ہے نا کہ ہم غلط کام کر کے تو ہمیں کوئی پوچھ نہیں رہا اور ہمارا کچھ نہیں نقصان, بلکہ بعض لوگ جو غلط کام کر رہے ہوتے ہیں وہ بظاہر بہت ترقی کر رہے ہوتے ہیں دنیا میں, لیکن دنیا میں ہی بعض اوقات ایسے حادثات سے دوچار ہوتے ہیں جو انہی گناہوں کا نتیجہ ہوتے ہیں. تو کبھی بھی اللہ تعالیٰ کی ڈھیل سے ناجائز فائدہ نہیں اٹھانا چاہیے, اور ایک گناہ کرنے کے بعد اگلا گناہ اس ڈٹائی میں نہیں کرنا چاہیے کہ وہ پہلا بھی کیا تھا تو کیا ہوا, کچھ نہیں ہوا. نہیں, نجا اس کے تحمل پر کہ بے ڈب ہے پکڑ اس کی, کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ پھر جب پکڑنے پہ آتا ہے تو کوئی چھڑا بھی نہیں سکتا, جیسے کفار مکہ کو بدر کے میدان میں پکڑا کہ پھر بھاگ کے واپس بھی نہ جا سکے. ان فی ذلک لعبرہ, اس میں ایک سبق ہے, نشانی ہے, لأولی الابصار, ان کے لیے جو نگاہیں رکھتے ہیں. زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین, عام طور پر اللہ کی نافرمانی پر کون سی چیزیں اکساتی ہیں, ان کا ذکر کر دیا گیا, انسانوں کی ویکنسز, انسانوں کی کمزوریاں, ان چیزوں سے محبت, لوگوں کے لیے مرغوبات نفس, عورتیں, اولاد, سونے چاندی کے ڈھیر, چیدہ گھوڑے, مویشی اور زرعی زمینیں بڑی خوش آئند بنا دی گئی ہیں. یعنی یہ تمام چیزیں دنیا کی انسانوں کو بہت مرغوب اور محبوب ہیں, مگر یہ سب دنیا کی چند روزہ زندگی کے سامان ہیں. کیونکہ اللہ کے ہاں اگر دنیا کی قیمت مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی تو اس میں سے وہ کسی کافر کو ایک گھونٹ پانی نہ پلاتا. حقیقت میں جو بہتر ٹھکانہ ہے وہ تو اللہ کے پاس ہے, اس لیے ہمیں دنیا اعتدال کے ساتھ حاصل کرنی چاہیے. اپنی ساری ذہانتیں, ٹیلنٹس, اپنا وقت دنیا کے پیچھے نہیں لگا دینا چاہیے, بلکہ جو دنیا ہمیں حاصل ہو اس کے ذریعے بھی پھر آخرت بنانے کی فکر کرنی چاہیے. کہو, میں تمہیں بتاؤں کہ ان سے زیادہ اچھی چیز کیا ہے؟ جو لوگ تقویٰ کی روش اختیار کریں, یعنی اللہ سے ڈرتے ہوئے زندگی بسر کریں, ان کے لیے ان کے رب کے پاس باغ ہیں جو ہمیشہ کے لیے ہیں, جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی, وہاں انہیں ہمیشگی کی زندگی حاصل ہوگی, پاکیزہ بیویاں ان کے ساتھ ہوں گی اور اللہ کی رضا سے وہ سرفراز ہوں گے. اللہ اپنے بندوں کے رویے پر گہری نظر رکھتا ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو کہتے ہیں, مالک ہم ایمان لائے, ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار, کہ اللہ ہماری خطاؤں سے درگزر فرما اور ہمیں دوزخ کی آگ سے بچا لے. یہ لوگ کون ہیں جو دوزخ سے بچنے والے ہیں؟ الصابرین, جو صبر کرنے والے ہیں, والصادقین, جو سچے ہیں, والقانتین, جو اطاعت گزار ہیں, عجز و انکساری کا مظاہرہ کرنے والے ہیں, والمنفقین, اور خرچ کرنے والے ہیں, والمستغفرین بالاسحار, اور سحری کے وقت رات کے پچھلے حصے میں اپنے گناہوں کی معافی مانگنے والے ہیں. ایسے ہی لوگ, شہد اللہ انہ لا الہ الا ہو, اللہ نے خود اس بات کی گواہی دی کہ اس کے سوا کوئی الہ نہیں, اور فرشتے اور سب اہل علم بھی راستی اور انصاف کے ساتھ اس پر گواہ ہیں کہ اس زبردست حکیم کے سوا فی الواقع کوئی الہ نہیں. یعنی یہاں اللہ تعالیٰ نے اپنی گواہی کے ساتھ فرشتوں اور اہل علم کی گواہی کو اکٹھا کر لیا. اس سے علم کی فضیلت پتہ چلتی ہے کہ جو لوگ علم حاصل کرتے ہیں ان کا کیا مقام ہے. ان الدین عند اللہ الاسلام, اللہ کے نزدیک دین صرف اسلام ہے. اس دین سے ہٹ کر جو مختلف طریقے ان لوگوں نے اختیار کیے جنہیں کتاب دی گئی, ان کے اس طرز عمل کی کوئی وجہ اس کے سوا نہ تھی کہ انہوں نے علم آ جانے کے بعد آپس میں ایک دوسرے پر زیادتی کرنے کے لیے ایسا کیا. اور جو کوئی اللہ کے احکام اور ہدایات کی اطاعت سے انکار کر دے, اللہ کو اس سے حساب لیتے کچھ دیر نہیں لگتی. اب اگر یہ لوگ تم سے جھگڑا کریں تو ان سے کہہ دیجئے, میں نے اور میرے پیروکاروں نے تو اللہ کے آگے سر تسلیم خم کر دیا ہے. پھر اہل کتاب اور غیر اہل کتاب دونوں سے پوچھئے, کیا تم نے بھی اس کی اطاعت اور بندگی قبول کی؟ اگر کی تو وہ راہ راست پا گئے, اور اگر اس سے منہ موڑا تو تم پر صرف پیغام پہنچا دینے کی ذمہ داری تھی. آگے اللہ خود اپنے بندوں کے معاملات دیکھنے والا ہے. اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ایک داعی دین کا ذمہ کیا ہے. اس کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ دوسرے کو اچھی بات بتا دے, دوسرا اسے قبول کرے یا نہ کرے, پھر وہ خود اس بات کا ذمہ دار ہے اور اپنے کیے کا خود حساب دے گا. ان الذین یکفرون بآیات اللہ ویقتلون النبیین بغیر حق, جو لوگ اللہ کے احکام اور ہدایات کو ماننے سے انکار کرتے ہیں اور اس کے پیغمبروں کو ناحق قتل کرتے ہیں, اور ایسے لوگوں کی جان کے درپے ہو جاتے ہیں جو خلق خدا میں سے عدل اور راستی کا حکم دینے کے لیے اٹھے, ان کو دردناک سزا کی خوشخبری دے دو.
یعنی لوگوں کی جان لینا، اور ایسے لوگوں کی جو لوگوں کو حق بات بتاتے ہوں، انصاف کا سبق دیتے ہوں، ان کا انجام تو اور بھی بھیانک ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کے اعمال دنیا اور آخرت دونوں میں ضائع ہو گئے، یعنی اگرچہ انہوں نے دنیا میں کچھ اچھے کام بھی کر رکھے ہوں، پھر بھی ان کے وہ عمل ان کو آخرت میں کچھ بھی فائدہ نہ دیں گے۔ اور ان کا مددگار کوئی نہیں۔ الم تر الی الذین اوتوا نصیبا من الکتاب، کیا تم نے دیکھا ان لوگوں کو جنہیں کتاب کے علم میں سے کچھ حصہ ملا، یعنی وہ پڑھے لکھے لوگ ہیں، علم والے ہیں، ان کا حال کیا ہے؟ یعنی ضروری نہیں ہوتا کہ علم حاصل کرنے کے بعد ہر شخص پھر اس پر عمل بھی کرے، کیونکہ علم کا فائدہ اسی وقت ہے جب انسان علم کو عمل میں ڈھالے۔ تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کی مثال دے کر ہمیں بات سمجھا رہے ہیں کہ تم سے پہلے ایسی قومیں گزری ہیں جن میں علم والے تھے، ان کا حال دیکھو کہ کیا تھا۔ یدعون الی کتاب اللہ، انہیں اللہ کی کتاب یعنی قرآن مجید کی طرف بلایا جاتا ہے، لیحکم بینہم، کہ ان کے درمیان فیصلہ کرے، ثم یتولی فریق منہم، پھر ان میں سے ایک گروہ منہ موڑ جاتا ہے، وہم موردون، اور وہ اعراض برتنے والے ہیں۔ یعنی بظاہر اپنے آپ کو اللہ والے کہلانے کے باوجود اللہ کی بات پر لبیک نہیں کہتے، تعصب اور ضد کی وجہ سے، ہٹ دھرمی کی وجہ سے، کچھ اپنے من گھڑت خود ساختہ خیالات کی وجہ سے۔ ذالک بانہم قالوا لن تمسنا النار، اور اپنے غلط عقائد کی وجہ سے، یہ اس وجہ سے ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ دوزخ کی آگ تو ہمیں چھو کر نہ دے گی، اگر دوزخ کی سزا ہم کو ملے گی بھی تو بس چند روزہ۔ ان کے خود ساختہ عقیدوں نے ان کو اپنے دین کے معاملے میں بڑی غلط فہمیوں میں ڈال رکھا ہے، مگر کیا بنے گی ان پر جب ہم انہیں اس روز جمع کریں گے جس کا آنا یقینی ہے۔ اس روز ہر شخص کو اس کی کمائی کا بدلہ پورا پورا دے دیا جائے گا، اور کسی پر کچھ بھی ظلم نہ ہوگا۔ قل اللهم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير۔ کہو، اے اللہ ملک کے مالک، تو جسے چاہے حکومت دے اور جس سے چاہے چھین لے، جسے چاہے عزت بخشے، جس کو چاہے ذلیل کر دے، بھلائی تیرے اختیار میں ہے، بے شک تو ہر چیز پر قادر ہے۔ رات کو دن میں پھروتا ہوا لے آتا ہے، اور دن کو رات میں، بے جان میں سے جاندار کو نکالتا ہے، اور جاندار میں سے بے جان کو، اور جسے چاہتا ہے بے حساب رزق دیتا ہے۔ وترزق من تشاء بغیر حساب، یعنی اگر کسی کو زیادہ رزق ملا ہے تو وہ صرف اس کی اپنی ذہانت قابلیت کی وجہ سے نہیں، بلکہ یہ بھی اللہ کا فیصلہ اور اللہ کی دین ہے، لیکن عام طور پر لوگ اس کو سمجھتے نہیں، اسی لیے جب ان کو مل جاتا ہے تو پھر وہ اللہ کے راستے میں نہیں دیتے، کیونکہ وہ اس کو اپنا ذاتی سامان سمجھتے ہیں، ذاتی ملکیت سمجھتے ہیں۔ مومنین اہل ایمان کو چھوڑ کر کافروں کو اپنا دوست اور رفیق ہرگز نہ بنائیں، جو ایسا کرے گا اس کا اللہ سے کوئی تعلق نہیں، یعنی دلی دوستی منع ہے۔ ہاں یہ معاف ہے کہ تم ان کے ظلم سے بچنے کے لیے بظاہر ایسا طرز عمل اختیار کر جاؤ، مگر اللہ تمہیں اپنے آپ سے ڈراتا ہے اور تمہیں اسی کی طرف پلٹ کر جانا ہے۔ اے نبی، لوگوں کو خبردار کر دو کہ تمہارے دلوں میں جو کچھ ہے اسے خواہ تم چھپاؤ یا ظاہر کرو، اللہ بہرحال اسے جانتا ہے، زمین و آسمان کی کوئی چیز اس کے علم سے باہر نہیں، اس کا اقتدار ہر چیز پر حاوی ہے۔ وہ دن آنے والا ہے جب ہر نفس اپنے کیے کا پھل حاضر پائے گا، خواہ اس نے بھلائی کی ہو یا برائی۔ اس روز آدمی یہ تمنا کرے گا، کاش ابھی یہ دن اس سے بہت دور ہوتا، کاش میری موت ابھی نہ آتی۔ ہم سب بھی اپنے بارے میں سوچیں، کیا ہم مرنے کو تیار ہیں؟ کیا ہمارا دل چاہتا ہے کہ ہم دنیا سے چلے جائیں، چاہے جیسے بھی ہمارے حالات ہیں؟ نہیں۔ تو وہ لوگ جنہوں نے بہت سی دنیا سمیٹ رکھی ہو، وہ کب مرنا چاہیں گے؟ اور خصوصاً اللہ کی نافرمانی میں سب کچھ اکٹھا کیا ہو۔ اور پھر قیامت تو آنی ہی آنی ہے، اور جب آئے گی تو اس وقت انسان کیا چاہے گا؟ کاش اس دن کے درمیان بہت فاصلہ ہوتا۔ فاصلہ ہو تو پھر بھی فاصلے ایک دن ختم ہو ہی جاتے ہیں، اس لیے انسان کو بھولنا نہیں چاہیے کہ اسے بہرحال ایک دن اللہ کے حضور حاضر ہونا ہے۔ وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ، اور اللہ تمہیں اپنے آپ سے ڈراتا ہے۔ اس آیت کو ہائی لائٹ کر لیجئے، اس کو الگ نوٹ کر لیجئے۔ جو میں نے آپ سے کہا نا، ہر پارے میں سے تین آیتیں نکالیں تو ان میں سے ایک آیت یہ کر لیں، بس اتنا ہی ٹکڑا آیت کا۔ وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ، اللہ تمہیں اپنے آپ سے ڈراتا ہے۔ یہ جو ہمارے عقیدے میں بات شامل ہوگی نا کہ اللہ ہے بس پیار ہی پیار، یعنی بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ صرف غفور الرحیم ہے اور وہ پکڑتا نہیں، سزا نہیں دیتا۔ نہیں، وہ غفور الرحیم ضرور ہے، یقینی طور پر ہے، اس کی رحمت اس کے غضب پر بھاری ہے، اس کے باوجود مجرموں کو وہ پکڑتا بھی ہے۔
اور غلط کام کرنے والوں کو سزا بھی دیتا ہے، اور وہ اپنے بندوں کا نہایت خیر خواہ ہے۔ واللہ رؤوف بالعباد، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور الرحیم۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، لوگوں سے کہہ دیجئے کہ اگر تم حقیقت میں اللہ سے محبت رکھتے ہو تو میری پیروی اختیار کرو، اللہ تم سے محبت کرے گا۔ یعنی محبت کا عملی ثبوت دو، جیسے اللہ تعالیٰ سے محبت کی علامات میں نے بتائی آپ کو، اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی بھی کچھ علامتیں ہیں، اور ان علامات میں سے ایک علامت کیا ہے کہ رسول کی اطاعت کی جائے، اس کی پیروی کی جائے، سنتوں کا التزام کیا جائے، قرآن مجید کی طرح سنت کو بھی اہمیت دی جائے۔ تو اگر ایسا کرو گے تو اللہ تم سے محبت کرے گا۔ یعنی ایک ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں اور ایک اللہ تعالیٰ ہم سے محبت کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کی محبت اس وقت آئے گی جب ہم سنت کی پیروی کریں گے، اور تمہاری خطاؤں سے درگزر فرمائے گا، تمہاری غلطیوں کو معاف کر دے گا، وہ بڑا معاف کرنے والا اور رحیم ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ سنت نجات کا باعث ہے، سنت نجات کا باعث ہے۔ انسان مختلف فتنوں سے جب بھی بچ سکتا ہے، مختلف قسم کے فلسفوں سے اور خیالات کی وجہ سے جب انسان عمل سے دور ہوتا ہے، تو عمل کی طرف اسی وقت جا سکتا ہے جب وہ اپنے سامنے ایک مضبوط کڑا رکھتا ہے، اور وہ ہے سنت کی پیروی، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو مضبوطی سے پکڑ لے۔ قل اطیع اللہ والرسول، کہہ دیجئے اللہ کی اطاعت کرو اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ صحابہ اس طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانتے ہیں۔ عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوتے تھے، تو آپ کو کسی بھی معاملے میں صرف ایک مرتبہ حکم کی ضرورت پیش آتی تھی، بس جسٹ وانس، اور ہم فوراً بجا لاتے تھے۔ تو ہمیں کیا کہا گیا قرآن مجید میں، فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا، اگر وہ اس طرح ایمان لائے جیسے تم یعنی صحابہ تم ایمان لائے ہو، تو پھر وہ ہدایت پائیں گے۔ تو صحابہ کی طرح کا ایمان اور صحابہ کی طرح کی اطاعت درکار ہے اللہ کا محبوب بننے کے لیے، کہ بس حکم آئے تو فوراً، جیسے ہم دنیا میں کہتے ہیں نا یس سر، لبیک، فوراً جواب دیتے ہیں۔ جیسے فون کال آتی ہے تو کیا کرتے ہیں، اور خصوصاً کسی ایسے کا نام نظر آ رہا ہو جس سے بات کرنا آپ کو پسند ہو، فوراً اٹھاتے ہیں۔ آپ کسی اور کام جا رہے ہوتے ہیں اور بیچ میں کال آ جاتی ہے تو آپ فٹافٹ کام چھوڑ کر فون سننے بیٹھ جاتے ہیں، اچھا وہ باقی چیزیں میں بعد میں کر لوں۔ تو ایمان کا تقاضا یہی ہے کہ انسان اللہ کا، اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم آتے ہی باقی چیزیں چھوڑ دے، وہیں ڈراپ کر دے۔ فَإِن تَوَلَّوْا، اب یہاں چوائس کوئی نہیں ہے، پہلے تو ترغیب دی گئی، پھر بتا دیا گیا فَإِن تَوَلَّوْا، اگر تم نے منہ موڑا، فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ، تو اللہ ان لوگوں سے محبت ہرگز نہیں کرتا جو انکار کرتے ہیں، جو اطاعت سے انکار کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان سے محبت نہیں کرتا۔ یہ ممکن نہیں کہ اللہ ایسے لوگوں سے محبت کرے جو اس کی اور اس کے رسول کی اطاعت سے انکار کرتے ہوں۔ پھر ہے ان اللہ اصطفى آدم و نوحا و آل ابراہیم و آل عمران علی العالمین، اللہ نے آدم اور نوح اور آل ابراہیم اور آل عمران کو تمام دنیا والوں پر ترجیح دے کر منتخب کر لیا۔ پھر یاد کیجئے تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض، ان رسولوں میں سے بعض کو ہم نے بعض پر فضیلت عطا کی، اللہ تعالیٰ بعض لوگوں کو بعض کاموں کے لیے چن لیتا ہے۔ تو یہاں کن کن کو چنا گیا، ان اللہ اصطفى آدم، آدم علیہ السلام سے خطا ہو گئی تھی، پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو معاف کر لیا اور چن لیا۔ ونوحن، انو علیہ السلام کو چن لیا۔ وہ آل ابراہیم، ابراہیم کی تو آل کو چن لیا گیا۔ وہ آل عمران، اور آل عمران کو چن لیا گیا۔ علل عالمین، سارے جہان والوں پر۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی بعض لوگوں کو بعض کے مقابلے میں فوقیت دیتا ہے، اہمیت دیتا ہے، چن لیتا ہے، اپنے کام کے لیے منتخب کر لیتا ہے۔ ایسا کیوں ہوتا ہے، اس کی حکمت تو اللہ تعالیٰ ہی جانتے ہیں، لیکن ہمیں اللہ کے فیصلوں پر راضی ہونا چاہیے، اور جس کام کے لیے اللہ نے ہمیں چنا ہے اس پر شکر گزار ہونا چاہیے، اور اس بات کا اظہار کیے بغیر کہ ہم تھک گئے ہیں ہم وہ کام کرتے چلے جائیں جس کے لیے اللہ نے ہم کو پیدا کیا۔ تو ہم میں سے ہر ایک کو یہ سوچنا چاہیے کہ مجھے اللہ نے دوسرے کے مقابلے میں
کس چیز پہ فضیلت دی. اچھا عموماً ہمارے سوچنے کا رخ کیا ہوتا ہے, جیسے بہن بھائی ہیں تو ہم کیا دیکھتے ہیں کہ اللہ نے کس کو مجھ پر کیا فضیلت دی, کس کے پاس مجھ سے زیادہ ہے, اور پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے جب یہ خیال آتا ہے کہ اچھا اس کے پاس تو یہ چیز مجھ سے زیادہ ہے, پھر نیکسٹ کیا ہوتا ہے, پھر حسد, جیسے اخوان یوسف کو ہوا. جب آپ یہ سوچتے ہیں ایک سینس آف اچیومنٹ ہوتی ہے کہ مجھے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے دوسروں کے مقابلے میں یہ چیز زیادہ بہتر عطا کی ہے, مجھے بھی چنا ہے ایک اور طریقے سے, تو پھر آپ کا ریئیکشن کیا ہوتا ہے, پھر آپ اپنی اس صلاحیت سے استفادہ کرتے ہیں, اس کو استعمال میں لاتے ہیں, اس پر خوش ہوتے ہیں, آپ کے اندر ایک سکون اور اطمینان کی لہر دوڑ جاتی, ادروائز رنج اور غم کی لہر دوڑتی اور آپ مزریبل رہتے ہیں. تو اس پارے کی کون سی چیز بار بار پلٹ پلٹ کر آ رہی ہے, فضیلت کی بنیادیں یا بعض کو بعض پر فضیلت دیا جانا. تو ہمیں پھر کیا دعا مانگنی چاہیے کہ اللہ تو ہمیں بھی کسی کام کے لیے چن لے, جو ہنر, جو سلیقہ, جو خاص چیز تو نے ہمارے اندر رکھی, اللہ نے کسی کے ساتھ ظلم نہیں کیا, ہر ایک کے اندر کچھ نہ کچھ رکھا, اللہ وہ ہمیں دکھا دے تاکہ ہم اس سے بھرپور فائدہ اٹھا سکیں, اور ہمیں جب وہ نظر آ جائے تو استعمال کرنے کی بھی توفیق دے اپنے راستے میں. کیونکہ ان لوگوں کو جب چنا گیا تو وہ گھر بیٹھ نہیں گئے آرام سے, انہوں نے پھر اپنی زندگیاں لگا دی اللہ کی رضا میں. ذریتم بعدھا من بعد, باز باز کی اولاد میں سے تھے. واللہ سمیع علیم, اور اللہ سننے والا جاننے والا ہے. اذ قالت امرأة عمران رب انی نذرت لک ما فی بطنی محررا فتقبل منی, وہ اس وقت سن رہا تھا جب عمران کی عورت کہہ رہی تھی کہ میرے پروردگار میں اس بچے کو جو میرے پیٹ میں ہے تیری نظر کرتی ہوں, تیری نظر کرتی ہوں, کیونکہ اللہ نے اس عورت کو بھی چن لیا تھا, وہ تیرے ہی کام کے لیے وقف ہوگا, میری اس پیشکش کو قبول فرما. عورت کے لیے سب سے پیاری چیز کیا ہوتی؟ اولاد. اللہ تعالیٰ انسان سے کیا چاہتا ہے؟ کہ اپنی سب سے محبوب چیز کو اللہ کے راستے میں دے. تو اس عورت نے بڑے نفع کا سودا کیا, بڑا زبردست بزنس کیا, اور کہا اللہ میں اپنے بچے کو تیرے راستے میں آزاد کرتی ہوں, تو اس کو قبول کر لے, تو سننے اور جاننے والا ہے. پھر جب وہ بچی اس کے ہاں پیدا ہوئی تو اس نے کہا مالک میرے ہاں تو لڑکی پیدا ہو گئی ہے, حالانکہ جو کچھ اس نے جنا تھا اللہ کو اس کی خبر تھی, اور لڑکا لڑکی کی طرح نہیں ہوتا, کیونکہ ان کی لڑکی پیدا ہو گئی, حضرت مریم پیدا ہو گئی. خیر میں نے اس کا نام مریم رکھ دیا ہے, اور میں اسے اور اس کی آئندہ نسل کو شیطان مردود کے فتنے سے تیری پناہ میں دیتی ہوں. یعنی اتنی ایمان والی ماں تھی کہ اپنے بچے کو فوراً ہی شیطان مردود دشمن سے بچا کر اللہ کی حفاظت میں دیا. اور جب انسان اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیتا, اپنی اولاد کو اللہ کے حوالے کر دیتا ہے, تو پھر اللہ تعالیٰ ان کا نگہبان ہو جاتا ہے. کل مجھے کسی نے ایک میسج بھیجا کہ مجھے ابراہیم علیہ السلام کے واقعے سے یہ بات یاد آ رہی تھی, جب انہوں نے حضرت ہاجرہ اور ان کے بیٹے کو اللہ کے حوالے کیا تو انہوں نے کہا پھر اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا. کہنے لگے کہ ارلی ایج میں میرے والد کی ڈیتھ ہو گئی تھی, اور فوت ہوتے وقت انہوں نے کہا کہ یا رب میں اپنے بچوں کو تیرے سپرد کرتا ہوں, کسی انسان کے سپرد نہیں کیا. کتنی عقل مندی کی بات ہے کہ رب تیرے سپرد کرتا ہوں. کہتے کہ ان کے فوت ہو جانے کے باوجود ہم سب بہن بھائی سب ویل ٹو ڈو ہیں, سب اچھا کر رہے ہیں. اصل حفاظت تو اللہ کرتا ہے, ہم تو وقتی طور پر ان کے ذمہ دار ہیں. تو اس لیے جو بھی کوئی آپ کی محبوب اور پیاری چیز ہے ان سب چیزوں کو اللہ کی سپرد کیجئے. کیونکہ ہم پتہ کیا کرتے, جب ہمیں کوئی پسند کی چیز مل جاتی ہے تو ہم اسی میں کھو جاتے ہیں اور ہم اللہ کی اطاعت اور عبادت کو بھول جاتے ہیں. بہت سی مائیں جن کے چھوٹے بچے پیدا ہو جاتے ہیں وہ نمازیں بھی چھوڑ دیتی ہیں, قرآن کا پڑھنا پڑھانا چھوڑ دیتی, اللہ کے راستے میں نکلنا چھوڑ دیتی. کیا ہے جی بچہ چھوٹا ہے, اور وہ ایک صرف بہانہ ہوتا ہے. میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ جو عورت سڑک بناتے ہوئے بجری کوٹ رہی ہے اور لک ڈال رہی ہے چھوٹے بچے کو گود میں اٹھا کر چل چلاتی دھوپ میں, کیا اس کا بچہ چھوٹا نہیں کہ وہ گھر بیٹھ جائے؟ لیکن اس کو کیا چیز نکالتی ہے؟ بھوک نکالتی ہے کہ وہ نہیں نکلے گی, نہیں کام کرے گی تو کہاں سے کھائے گی اور بچے کو کہاں سے کھلائے گی. لیکن ہمیں چونکہ گھر میں کھانے کو مل جاتا ہے تو اس لیے ہم پھر اللہ کے راستے میں کوئی کام نہیں کرنا چاہتے. تو ہم سب کو اپنے وقت, زندگی, صلاحیتوں, مال کا کچھ حصہ فی سبیل اللہ لگانا چاہیے, فی سبیل اللہ. اور یہ صرف مردوں کے لیے نہیں ہے, عورتوں کے لیے بھی ہے. آپ کو معلوم ہے اگر آپ تاریخ کی کتابیں پڑھیں, ایک نئی کتاب لکھی گئی محدثات کے نام سے جس میں 9000 محدث خواتین کا ذکر ہے, 9000 خواتین کا ذکر ہے جنہوں نے حدیث کی خدمت کی, جنہوں نے احادیث کو روایت کیا.
ہمارا علمی خزانہ بھرا ہوا ہے، ہماری تاریخ اس چیز سے بھری ہوئی ہے کہ مومنین کے ساتھ ساتھ مومنات نے بھی اللہ کے دین کی خدمت کے لیے کام کیا ہے، اور ہم بس انتظار میں ہوتے ہیں کہ شادی ہونے تک ہم کوئی کورس کر لیں، کچھ قرآن پڑھنا پڑھانا کر لیں، اور جس دن شادی ہو جائے اس دن زیورات پہن کے اور پھر کچھ عرصے بعد بچوں کے بہانے کر کے سب چھوڑ کے بیٹھ جائیں۔ ان سب چیزوں کو اللہ کے حوالے کیجئے، ان کا حق دیجئے، لیکن اللہ کا حق مار کر نہیں، لوگوں کا حق مار کر نہیں۔ جب ہم لوگوں کا حق بھی مارتے ہیں اور اللہ کا بھی مارتے ہیں اور پھر سب کچھ اولاد کو دینے کی کوشش کرتے ہیں تو وہی اولاد ہم سے بگڑ جاتی، وہ پلٹ کر ہمیں کچھ نہیں دیتی، وہ پھر ہماری وفادار نہیں ہوتی اور ہمارے لیے صدقہ جاریہ نہیں بنتی۔ تو جو کچھ دیا اللہ نے، مال دیا یا اولاد دی ہے، تو حضرت مریم کی اسی مثال پر عمل کرتے ہوئے کہ اللہ میں اس کو تیرے سپرد کرتی ہوں اور شیطان مردود سے بچاتی ہوں۔ فتقبلها ربها بقبول حسن وانبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا۔ آخر کار اس کے رب نے اس لڑکی کو بخوشی قبول فرما لیا، اسے بڑی اچھی لڑکی بنا کر اٹھایا اور زکریہ کو اس کا سرپرست بنا دیا۔ زکریہ علیہ السلام جب کبھی اس کے پاس محراب میں جاتے تو اس بچی کے پاس کچھ نہ کچھ کھانے پینے کا سامان پاتے، پوچھتے مریم یہ تیرے پاس کہاں سے آیا؟ وہ جواب دیتی اللہ کے پاس سے آیا، اللہ جسے چاہتا ہے بے حساب رزق دیتا ہے۔ یہ حال دیکھ کر زکریہ علیہ السلام نے اپنے رب کو پکارا، پروردگار اپنی قدرت سے مجھے نیک اولاد عطا کر، تو ہی دعا سننے والا ہے۔ ان کو دیکھ کر، ایک لڑکی کی مثال کو دیکھ کر زکریہ علیہ السلام دعا مانگ رہے کہ اگر اللہ اس کو دے سکتا ہے تو مجھے بھی دے سکتا ہے۔ جواب میں فرشتوں نے آواز دی جبکہ وہ محراب میں کھڑے نماز پڑھ رہے تھے، اللہ تجھے یحییٰ کی خوشخبری دیتا ہے، وہ اللہ کی طرف سے ایک فرمان کی تصدیق کرنے والا بن کر آئے گا، اس میں سرداری اور بزرگی کی شان ہوگی، کمال درجے کا ضابط ہوگا، نبوت سے سرفراز ہوگا اور صالحین میں شمار کیا جائے گا۔ زکریہ نے کہا پروردگار بھلا میرے ہاں لڑکا کہاں سے ہوگا؟ میں تو بہت بوڑھا ہو چکا ہوں اور میری بیوی بانجھ ہے۔ جواب ملا ایسا ہی ہوگا، اللہ جو چاہتا ہے کرتا ہے۔ عرض کیا مالک پھر کوئی نشانی میرے لیے مقرر فرما دیجئے۔ کہا نشانی یہ ہے کہ تم 3 دن تک لوگوں سے اشارے کے سوا کوئی بات چیت نہ کر سکو گے، اس دوران میں اپنے رب کو بہت یاد کرنا اور صبح و شام اس کی تسبیح کرتے رہنا۔ پھر وہ وقت آیا جب مریم سے فرشتوں نے آ کر کہا اے مریم اللہ نے تجھے برگزیدہ کیا، چن لیا، فضیلت عطا کی اور پاکیزگی عطا کی اور تمام دنیا کی عورتوں پر تجھے ترجیح دی، پھر فضلنا بعدہم علی بعض۔ کی بات ہے کہ اللہ نے مریم علیہ السلام کو دنیا بھر کی عورتوں پر فضیلت عطا کی، کچھ اور عورتوں کو بھی فضیلت ملی، حضرت آسیہ کو، حضرت خدیجہ کو اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو۔ تو ہمیں ان کی سیرتوں کا مطالعہ کرنا چاہیے کہ وہ کیا خوبیاں تھیں ان خواتین میں جس کی وجہ سے اللہ نے انہیں جہان والوں پر چن لیا، منتخب کر لیا، قبول کر لیا۔ اے مریم اپنے رب کی تابع فرمان بن کر رہو، اس کے آگے سر بسجود رہو، یعنی جب اللہ چن لے تو پھر کیا کرنا چاہیے؟ اتنی ہی عاجزی آنی چاہیے، اتنا ہی اللہ کے آگے جھکاؤ ہونا چاہیے، اور جو بندے اس کے حضور جھکنے والے ہیں ان کے ساتھ تم بھی جھک جاؤ۔ اجتماعی عبادت کی طرف اشارہ ہے، اور اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ عورتیں بھی اجتماعی جماعت وغیرہ میں شریک ہو سکتی ہیں، جماعت سے نماز پڑھ سکتی ہیں، جیسے کئی احادیث میں آتا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر فرمایا کہ اپنی عورتوں کو مسجدوں میں جانے سے مت روکو، خصوصاً اب تراویح کا سیزن آ رہا ہے تو اس میں گھر میں بعض اوقات خود پڑھتے ہوئے نیند آ جاتی ہے یا اتنی صورتیں یاد نہیں ہوتی، تو ایسے میں اگر موقع ملے تو تراویح کی جماعت میں شریک ہوں یا جماعت میں تراویح پڑھیں۔ ذالک من انباء الغیب نوحیہ الیک۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ غیب کی خبریں ہیں جو ہم تم کو وحی کے ذریعے سے بتا رہے ہیں، ورنہ تم اس وقت وہاں موجود نہ تھے جب ہیکل کے خادم یہ فیصلہ کرنے کے لیے کہ مریم کا سرپرست کون ہو اپنے اپنے قلم پھینک رہے تھے۔ کہا یہ جاتا ہے کہ جب مریم علیہ السلام کی والدہ جو ہے وہ ان کو ہیکل میں لے کر گئی کہ یہ تو میں نے اللہ کے راستے میں بچی دے دی ہے، میں اسے اپنے گھر نہیں رکھ سکتی، اسے یہاں بیت المقدس میں رکھا جائے، تو وہ انکار کرنے لگے۔ انہوں نے کہا کہ یہاں تو ہمیشہ مرد رہتے ہیں تو لڑکی کے لیے تو یہاں کوئی جگہ نہیں ہے، کیونکہ عورتیں تو یہاں نہیں ہوتی، اور بہت انیوژل چیز تھی۔ تو اس پر انہوں نے اپنے کچھ خواب کا ذکر کیا، جس پر پھر سب جگڑنے لگے کہ ہم اس بچی کی کفالت کریں گے، ہم اس کی پرورش کریں گے۔ تو بہرحال جو قرآ اندازی ہوئی تو ان کے خالو حضرت زکریہ کے نام پر قرآ پڑا، جو پھر ان کو لک آفٹر کرتے تھے۔ ورنہ تم اس وقت وہاں موجود نہ تھے
جب ہیکل کے خادم یہ فیصلہ کرنے کے لیے کہ مریم کا سرپرست کون ہو اپنے اپنے قلم پھینک رہے تھے، اور نہ تم اس وقت حاضر تھے جب ان کے درمیان جھگڑا برپا تھا کہ کون مریم کی کفالت کرے گا، اور جب فرشتوں نے کہا اے مریم اللہ تجھے اپنے ایک فرمان کی خوشخبری دیتا ہے، اس کا نام مسیح عیسیٰ ابن مریم ہوگا، دنیا اور آخرت میں معزز ہوگا، اللہ کے مقرب بندوں میں شمار کیا جائے گا، لوگوں سے گہوارے میں بھی کلام کرے گا، اور بڑی عمر کو پہنچ کر بھی وہ ایک مرد صالح ہوگا۔ یہ سن کر مریم بولی پروردگار میرے ہاں بچہ کہاں سے ہوگا، مجھے تو کسی شخص نے ہاتھ تک نہیں لگایا۔ جواب ملا ایسا ہی ہوگا، اللہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے۔ کس طرح اللہ نے ان کو چنا، اور پھر کس طرح اللہ نے ان سے جو کام لینا تھا اس کے لیے ان کو تیار کیا گیا، اور ان سے پھر عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے۔ وہ جب کسی کام کے کرنے کا فیصلہ فرماتا ہے تو بس کہتا ہے کہ ہو جا، اور وہ ہو جاتا ہے۔ فرشتوں نے پھر اپنے سلسلہ کلام میں کہا اور اللہ اسے کتاب اور حکمت کی تعلیم دے گا، تورات اور انجیل کا علم سکھائے گا، اور بنی اسرائیل کی طرف اپنا رسول مقرر کرے گا۔ اب آپ دیکھیں یہ سب سلسلہ کہاں سے شروع ہوتا ہے، ایک عورت سے، ایک عورت کی قربانی، اللہ اس کو بیٹی دیتا ہے، وہ بیٹی اللہ کی راہ میں قبول ہوتی، پھر اس بیٹی سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوتے ہیں بڑے ہو کر، اور کس طرح اللہ تعالیٰ ان کو پوری دنیا کے لیے ایک نشانی بنا دیتا ہے۔ تو آغاز کہاں سے ہو، ایک عورت کی نیکی سے۔ تو ہمیں ایک طرف تو اپنی عزت و عصمت کی حفاظت کرنی چاہیے، اور دوسرے خاص طور پر اللہ کا قرب پانے کی تمنا ہونی چاہیے، اور کوشش بھی ہونی چاہیے، ایسے کام کرنے چاہیے جس سے ہم اللہ کے قریب ہو سکیں، تاکہ نیکی اور خیر ہماری نسلوں تک جائے، اور صرف ہم تک ہی ختم نہ ہو جائے، ہمارے ذریعے کسی بھی طرح آگے دوسروں تک پہنچے۔ اب عیسیٰ علیہ السلام بڑے ہو جاتے ہیں، اور جب وہ بحیثیت رسول بنی اسرائیل کے پاس آئے، کیونکہ انہیں بنی اسرائیل کے پاس بھیجا گیا تھا، تو اس نے کہا میں تمہارے رب کی طرف سے تمہارے پاس نشانی لے کر آیا ہوں، میں تمہارے سامنے مٹی سے پرندے کی صورت کا ایک مجسمہ بناتا ہوں اور اس میں پھونک مارتا ہوں، وہ اللہ کے حکم سے پرندہ بن جاتا ہے، میں اللہ کے حکم سے مادرزاد، اندھے اور کوڑھی کو اچھا کرتا ہوں اور مردے کو زندہ کرتا ہوں۔ یہ سارے معجزات دیے گئے تھے عیسیٰ علیہ السلام کو تاکہ لوگوں کو اللہ کی طرف بلائیں، بنی اسرائیل کے بگاڑ کی اصلاح کرنے کے لیے آئے تھے، جن کا عقیدہ خراب ہو چکا تھا، تو ان کے ایمان کی تجدید کر رہے تھے اللہ تعالیٰ کی نشانیاں دکھا کر، اور مردے کو زندہ کرتا ہوں، میں تمہیں بتاتا ہوں کہ تم کیا کھاتے ہو اور کیا اپنے گھروں میں ذخیرہ کر کے رکھتے ہو، اس میں تمہارے لیے کافی نشانی ہے اگر تم ایمان لانے والے ہو، اور میں اس تعلیم اور ہدایت کی تصدیق کرنے والا بن کر آیا ہوں جو تورات میں سے اس وقت میرے زمانے میں موجود ہے، اور اس لیے آیا ہوں کہ تمہارے لیے بعض ان چیزوں کو حلال کر دوں جو تم پر حرام کر دی گئی ہیں۔ دیکھو میں تمہارے رب کی طرف سے تمہارے پاس نشانی لے کر آیا ہوں، لہذا اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو، اللہ میرا رب بھی ہے اور تمہارا رب بھی، لہذا تم اسی کی بندگی اختیار کرو، یہی سیدھا راستہ ہے، ھذا صراط مستقیم۔ یعنی عیسیٰ علیہ السلام نے کبھی بھی لوگوں کو اپنی عبادت کا حکم نہیں دیا، کبھی بھی اپنے آپ کو الہ نہیں بتایا، بلکہ لوگوں کو اللہ کی عبادت ہی کی طرف دعوت دی۔ فلما احس عیسیٰ منہم الکفر قال من انصاری الی اللہ قال الحواریون نحن انصار اللہ۔ جب عیسیٰ علیہ السلام نے محسوس کیا کہ بنی اسرائیل کفر اور انکار پر آمادہ ہیں، تو اس نے کہا کون اللہ کی راہ میں میرا مددگار ہوتا ہے۔ تو اس سے آپ دیکھیے کہ عیسیٰ علیہ السلام نے لوگوں کی اصلاح کی بھرپور کوشش کی، لیکن اس کے باوجود وہ نہیں مانے اور انکار ہی کرتے رہے، تو پھر انہوں نے آخر کار لوگوں کو ایک دعوت دی کہ ان میں سے جو لوگ اللہ کے راستے پر آنا چاہتے ہیں وہ تو نکل کر آ جائیں۔ انہوں نے کہا میں اللہ کی طرف بلانے والا ہوں، میری مدد کون کرے گا؟ تو کہتے کہ 12 لوگ تھے وہ ان کے ساتھ ملے۔ قال الحواریون نحن انصار اللہ، حواریوں نے کہا کہ ہم آپ کے مددگار ہیں اللہ کے راستے میں۔ کیا اللہ کو مدد چاہیے؟ اللہ کو کسی کی مدد کی ضرورت نہیں، ہمیں ضرورت ہے مدد کی۔ یہاں مراد ہے اللہ کے دین کی خدمت، جس کا ذمہ اللہ نے بندوں پہ ڈالا، اہل ایمان پہ ڈالا، پیغمبروں کو اس کام کے لیے بھیجا، اور پھر پیغمبروں کو ایسے ساتھی عطا کیے جنہوں نے اس کام کو آگے بڑھایا۔ آمنا باللہ، ہم اللہ پر ایمان لائے، کیونکہ دین کی تبلیغ کرنے سے پہلے خود اپنے ایمان اور عقیدے کو درست کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ وَشْهَدْ بِأَنَّا مُسْلِمُونَ، اور آپ گواہ رہیے کہ ہم سب مسلمان فرما بردار ہیں۔ رَبَّنَا آمَنَّا بِمَا أَنزَلْتَ، اے ہمارے رب ہم ایمان لائے اس چیز پر جو تو نے نازل کی، واتبعنا الرسول، اور ہم نے رسول کی پیروی کی، فاکتبنا مع الشاہدین، تو ہمیں گواہوں کے ساتھ لکھ لے۔ اشارہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں کی طرف کہ جس طرح وہ آخری پیغمبر کے ساتھی ہوں گے، ہم بھی انہی کے پیروکار ہیں، ہم بھی ان کی طرح اپنے پیغمبر کا ساتھ دینے والے ہیں،
اور ہم نبی اکرم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں سے بھی محبت کرتے ہیں. وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ. پھر بنی اسرائیل مسیح علیہ السلام کے خلاف تدبیریں کرنے لگے. جواب میں اللہ نے بھی اپنی خفیہ تدبیر کی, اور ایسی تدبیروں میں اللہ سب سے بڑھ کر ہے. یعنی بنی اسرائیل مان کر نہ دیے, اصلاح کی بجائے بگاڑ مزید بڑھتا گیا. بالآخر نوبت اس بات تک پہنچی کہ عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کے منصوبے بنانے لگے, اور جب بس نہیں چلا تو بادشاہ وقت سے شکایت کر کے انہیں مروانے کی کوشش کی, لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنی خاص رحمت کے ساتھ ان کو محفوظ رکھا. جس شخص نے ان کے خلاف مخبری کی تھی اسی کو عیسیٰ علیہ السلام کی شکل دے دی گئی, تو لوگوں نے ان کو صلیب پہ چڑھا دیا, اور اللہ تعالیٰ نے فرشتے بھیج کر عیسیٰ علیہ السلام کو اپنی طرف اٹھا لیا. جواب میں اللہ نے بھی اپنی خفیہ تدبیر کی, اور وہ تدبیر کیا تھی؟ یہی کہ عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ اٹھا لیا گیا. اور ایسی تدبیروں میں اللہ سب سے بڑھ کر ہے. وہ اللہ کی خفیہ تدبیر ہی تھی جب اس نے کہا کہ اے عیسیٰ, اب میں تجھے واپس لے لوں گا اور تجھ کو اپنی طرف اٹھاؤں گا, اور جنہوں نے تیرا انکار کیا ہے ان سے, یعنی ان کی میت سے اور ان کے گندے ماحول میں ان کے ساتھ رہنے سے تجھے پاک کر دوں گا, اور تیری پیروی کرنے والوں کو قیامت تک ان لوگوں پر بالا دست رکھوں گا جنہوں نے تیرا انکار کیا ہے. آج تیرا انکار کرنے والے زیادہ ہیں, لیکن کل یہ مغلوب ہو جائیں گے, جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کرنے والے مغلوب ہو گئے. ثم الی مرجعکم فاحکم بینکم فیما کنتم فیہ تختلفون. پھر تم سب کو آخر کار میرے پاس آنا ہے, اس وقت میں ان باتوں کا فیصلہ کر دوں گا جن میں تمہارے درمیان اختلاف ہوا ہے. جن لوگوں نے کفر کی روش اختیار کی انہیں دنیا اور آخرت دونوں میں سزا دوں گا, اور وہ کوئی مددگار نہ پائیں گے, اور جنہوں نے ایمان اور نیک عملی کا رویہ اختیار کیا ہے انہیں ان کے اجر پورے پورے دے دیے جائیں گے. اور خوب جان لو کہ ظالموں سے اللہ ہرگز محبت نہیں کرتا. ذالک نتلوہ علیک من الآیات والذکر الحکیم. یہ آیات اور حکمت سے لبریز تذکرے ہیں جو ہم تمہیں سنا رہے ہیں. اللہ کے نزدیک عیسیٰ علیہ السلام کی مثال آدم کی سی ہے کہ اللہ نے اسے مٹی سے پیدا کیا اور حکم دیا کہ ہو جا, اور وہ ہو گیا. یہ اصل حقیقت ہے جو تمہارے رب کی طرف سے بتائی جا رہی ہے, اور تم ان لوگوں میں شامل نہ ہو جو اس میں شک کرتے ہیں. یہ علم آ جانے کے بعد اب جو کوئی اس معاملے میں تم سے جھگڑا کرے تو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس سے کہیے کہ آؤ ہم اور تم خود بھی آ جائیں, اور اپنے اپنے بال بچوں کو بھی لے آئیں, اور اللہ سے دعا کریں کہ جو جھوٹا ہو اس پر اللہ کی لعنت ہو. کہا یہ جاتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نجران کے عیسائیوں کا ایک وفد آیا. آپ نے ان کے سامنے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں واضح تعلیمات رکھی کہ وہ اللہ کے بیٹے نہیں تھے, وہ اللہ کے پیغمبر تھے, اور ہمیں عبادت اللہ کی کرنی چاہیے, اور دین کی ساری باتوں کو اور خصوصاً سورۃ آل عمران کی ان آیات کو تلاوت کر کے ان کے سامنے رکھا. اور پھر جب نہیں مانے تو ان سے کہا کہ ٹھیک ہے, پھر ہم مباہلہ کرتے ہیں کہ ہم میں سے جو سچا ہے وہ سچا ہے, اور جو جھوٹا ہے اس پر اللہ کی لعنت ہو. اور ہم اپنے بچوں کو اور تم اپنے بچوں کو لے آؤ, ہم اپنی عورتوں کو تم اپنی عورتوں کو لے آؤ, ہم بھی آ جاتے ہیں تم بھی آ جاؤ, اور پھر جھوٹے پر اللہ کی لعنت پکارتے ہیں. تو جب انہوں نے دیکھا, یعنی عیسائیوں کے اس وقت نے, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھ حضرت فاطمہ, حضرت حسن, حسین اور حضرت علی کو لے کر آ رہے ہیں, تو یہ لوگ ڈر گئے اور کہنے لگے کہ ہم وہ صورتیں دیکھ رہے ہیں کہ جو مطالبہ کرے تو پہاڑ بھی اپنی جگہ سے ہل جائیں. یعنی اگر انہوں نے ہم پر بد دعا ڈال دی تو پھر ہماری خیر نہیں. یہ علم آ جانے کے بعد اب کوئی جو تم سے اس معاملے میں جھگڑا کرے تو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس سے کہیے, آؤ ہم اور تم خود بھی آ جائیں, اور اپنے اپنے بال بچوں کو بھی لے آئیں, اور اللہ سے دعا کرے کہ جو جھوٹا ہو اس پر لعنت ہو. ان ھذا لہو القصص الحق. یہ بالکل صحیح واقعات ہیں, اور حقیقت یہ ہے کہ اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں, اور وہ اللہ ہی کی ہستی ہے جس کی طاقت سب سے بالا اور جس کی حکمت نظام عالم میں کار فرما ہے, وہ عزیز الحکیم ہے. فَإِن تَوَلَّوْا. پھر اگر وہ منہ موڑ جائیں, فَإِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِالْمُفْسِدِينَ, تو بے شک اللہ جانتا ہے مفسدین کو. قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ تَعَالَوْا إِلَىٰ كَلِمَةٍ سَوَاءٍ بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمْ. اب اہل کتاب کو ایمان کی دعوت دی جا رہی ہے. کہو اے اہل کتاب, آؤ ایک ایسی بات کی طرف جو ہمارے اور تمہارے درمیان یکساں ہے, یہ کہ ہم اللہ کے سوا کسی کی بندگی نہ کریں, اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں, اور ہم میں سے کوئی اللہ کے سوا کسی کو اپنا رب نہ بنائے. انہوں نے کس کو رب بنا رکھا تھا؟ عیسیٰ علیہ السلام. اس دعوت کو قبول کرنے سے اگر وہ منہ موڑیں تو صاف کہہ دو کہ گواہ رہو ہم تو مسلم ہیں,
یعنی صرف اللہ کی بندگی اور اطاعت کرنے والے ہیں. اشہدوا بأننا مسلمون. اے اہل کتاب, تم ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں ہم سے کیوں جھگڑا کرتے ہو؟ تورات اور انجیل تو ابراہیم علیہ السلام کے بعد ہی نازل ہوئی ہیں, پھر کیا تم اتنی بات نہیں سمجھتے؟ تم لوگ جن چیزوں کا علم رکھتے ہو ان میں تو خوب بحثیں کر چکے, اب ان معاملات میں کیوں بحث کرنے چلے ہو جن کا تمہارے پاس کچھ بھی علم نہیں؟ اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے. ما کان ابراہیم یہودیم ولا نصرانیہ ولکن کان حنیفا مسلما وما کان من المشرکین. ابراہیم نہ یہودی تھے نہ عیسائی, بلکہ وہ تو ایک مسلم یکسو تھے, وہ ہرگز مشرکوں میں سے نہ تھے. ابراہیم سے نسبت رکھنے کا سب سے زیادہ حق اگر کسی کو پہنچتا ہے تو ان لوگوں کو پہنچتا ہے جنہوں نے اس کی پیروی کی, اور اب یہ نبی اور اس کے ماننے والے اس نسبت کے زیادہ حقدار ہیں. اللہ صرف انہی کا حامی و ناصر ہے جو ایمان رکھتے ہیں. واللہ ولی المؤمنین. اے ایمان لانے والو, اہل کتاب میں سے ایک گروہ چاہتا ہے کہ کسی طرح تمہیں راہ راست سے ہٹا دے, حالانکہ در حقیقت وہ اپنے سوا کسی کو گمراہی میں نہیں ڈال رہے, مگر انہیں اس کا شعور نہیں. اے اہل کتاب, کیوں اللہ کی آیات کا انکار کرتے ہو حالانکہ تم خود ان کا مشاہدہ کر رہے ہو؟ سورۃ البقرہ میں دیکھا کہ خاص طور پر بنی اسرائیل کو, اہل کتاب کو ایمان لانے کی دعوت دی جا رہی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کی تعلیمات پر, اور سورۃ آل عمران میں خصوصی طور پر نصارہ کو اس بات کی تعلیم دی جا رہی ہے کہ وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مان لیں, کیونکہ اب کسی بھی شخص کی ہدایت کا انحصار اس بات پر ہے کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاتا ہے یا نہیں, اور ان کو آخری نبی مانتا ہے یا نہیں. اے اہل کتاب, کیوں حق کو باطل کا رنگ چڑھا کر مشتبہ بناتے ہو؟ کیوں جانتے بوجھتے حق کو چھپاتے ہو؟ وقالت طائفة من اهل الكتاب امنوا بالذي انزل على الذين امنوا وجه النهار واكفروا اخره لعلهم يرجون. اہل کتاب میں سے ایک گروہ کہتا ہے کہ اس نبی کے ماننے والوں پر جو کچھ نازل ہوا ہے اس پر صبح ایمان لاؤ, شام کو اس کا انکار کر دو, شاید اس ترکیب سے یہ لوگ اپنے ایمان سے پھر جائیں, یعنی ان کا ایمان بھی ڈاواں ڈول ہو جائے. جب یہ دیکھے کہ پڑھے لکھے لوگ تو دین سے دور جا رہے ہیں تو پھر ہم کیوں اس دین کی طرف آ رہے ہیں؟ نیز یہ لوگ آپس میں کہتے ہیں کہ اپنے مذہب والے کے سوا کسی کی بات نہ مانو, یعنی تعصب سے کھاتے ہیں. اے نبی, ان سے کہہ دیجئے کہ اصل میں ہدایت تو اللہ کی ہدایت ہے, اور یہ اسی کی دین ہے کہ کسی کو وہی کچھ دے دیا جائے جو کبھی تم کو دیا گیا تھا, یا یہ کہ دوسروں کو تمہارے رب کے حضور پیش کرنے کے لیے تمہارے خلاف قوی حجت مل جائے. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ان سے کہیے کہ فضل اور شرف اللہ کے اختیار میں ہے, جسے چاہے عطا فرمائے, وہ وسیع النظر ہے, سب کچھ جانتا ہے, اپنی رحمت کے لیے جس کو چاہتا ہے مخصوص کر لیتا ہے, جسے چاہتا ہے ترجیح دیتا ہے, جسے چاہتا ہے چن لیتا ہے. پھر وہی فضیلت کی بات کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا فضل تو بہت وسیع ہے, لیکن اس فضل میں سے جس کو جتنا چاہتا ہے حصہ دیتا ہے. تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ناراض ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ آپ نے فلاں فلاں کو کیوں یہ سب کچھ دے رکھا ہے, مجھے کیوں نہیں دیا؟ کیا کرنا چاہیے؟ ولا تتمنوا بما فضل الله به بعضكم على بعض. تم میں سے بعض کو بعض پر جو اللہ نے فضیلت دی ہے اس کی تمنا نہ کرو. یہ نہ دیکھو دوسرے کے پاس کیا ہے, تم کیا دیکھو کہ اللہ کے پاس کیا ہے. تو اللہ سے فضل مانگو. تو اپنے لیے دعا لکھیے, اللهم انی اسألک من فضلك العظیم. اللہ, میں تیرا عظیم فضل مانگتی ہوں. اور خاص طور پر یہ دعا اس وقت پڑھیے جب آپ کو کسی کی کسی بھی خوبی سے, بھلائی سے, کسی نعمت سے حسد یا رشک ہونے لگے. یعنی جب آپ کے دل میں کوئی بات ہے نا کہ اس کے پاس یہ کیوں ہے, میرے پاس کیوں نہیں, تو آپ فوراً اللہ سے مانگے, اللہ تعالیٰ آپ مجھے بھی دے دے, اس سے بہتر دے دے مجھے. کیا اللہ تعالیٰ نہیں دے سکتے؟ دے سکتے ہیں, تو لڑائی ختم ہو جائے گی. واللہ ذو الفضل العظیم, اور اس کا فضل بہت بڑا ہے. ومن اهل الكتاب من ان تامنه بقنطار يؤديه اليك ومنهم من ان تامنه بدينار لا يؤديه اليك الا ما دمت عليه قائما. اہل کتاب میں کوئی تو ایسا ہے کہ اگر تم اس کے اعتماد پر مال و دولت کا ایک ڈھیر بھی دے دو تو وہ تمہارا مال تمہیں ادا کر دے گا, اور کسی کا حال یہ ہے کہ اگر تم ایک دینار کے معاملے میں بھی اس پر بھروسہ کرو تو وہ ادا نہ کرے گا, الا یہ کہ تم اس کے سر پہ سوار ہو جاؤ. یعنی اہل کتاب میں مختلف طرح کے لوگ ہیں. اس سے ایک بڑی اہم نصیحت ہمیں ملتی ہے کہ لوگوں کو کسی قبیلے, خاندان اور کنبے یا کسی خاص نام سے اس طرح وابستہ نہ کرو کہ ایک شخص کی برائی, ایک شخص کی غلطی کو سب پہ چشمہ کر دو. جنرلائزیشن نہیں ہونی چاہیے, یعنی عمومیت نہیں اختیار کرے کہ ایک نے غلطی کی تو آپ کے آپ سبھی ایسے.
مثلا آپ میں سے اگر کوئی ایک ڈسپلن توڑے اور ٹیچر آ کے کہے کہ یہ کلاس تو ایسی ہے, کوئی کلاس کا تو قصور نہیں ہو, تو ایک شخص غلط کر رہا ہے اور جو اچھا کر رہا ہے اس کو اپریشیٹ بھی کیا جائے. ان کی اس اخلاقی حالت کا سبب یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ امیوں یعنی غیر یہودی لوگوں کے معاملے میں ہم پر کوئی مواخذہ نہیں, کوئی پکڑ نہیں, اور یہ بات وہ محض جھوٹ گھڑ کر اللہ کی طرف منسوب کرتے ہیں, حالانکہ انہیں معلوم ہے کہ اللہ نے ایسی کوئی بات نہیں فرمائی. آخر کیوں ان سے باز پرس نہ ہوگی؟ جو بھی اپنے عہد کو پورا کرے گا اور برائی سے بچ کر رہے گا وہ اللہ کا محبوب بنے گا. فضیلت کیسے ملتی ہے؟ کیسے چنے جاتے ہیں؟ کیسے فضل اور انعام اور اکرام ہوتے ہیں؟ بلا من اوفا بعہدہ واتقا, تقوی کے ساتھ, فان اللہ یحب المتقین. رہے وہ لوگ جو اللہ کے عہد اور اپنی قسموں کو تھوڑی قیمت پر بیچ ڈالتے ہیں, تو ان کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں. اللہ قیامت کے روز ان سے بات نہ کرے گا, نہ ان کی طرف دیکھے گا, نہ انہیں پاک کرے گا. ان کے لیے تو بہت سخت دردناک سزا ہے. یعنی اللہ سے کیے ہوئے وعدے کو ہر صورت پورا کریں, اور اللہ سے کیے ہوئے وعدے توڑنا کوئی معمولی چیز نہیں ہے. ان میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو کتاب پڑھتے ہوئے اس طرح زبان کو الٹ پھیر کرتے ہیں تاکہ تم سمجھو کہ جو کچھ وہ پڑھ رہے ہیں وہ کتاب ہی کی عبارت ہے, حالانکہ وہ کتاب کی عبارت نہیں. اہل کتاب کی کچھ خیانتوں کا ذکر ہے کہ کس طرح وہ اللہ کی کتاب کو بدلتے ہیں تاکہ خود کو بدلنا نہ پڑے ان کو. وہ کہتے ہیں جو کچھ ہم پڑھ رہے ہیں یہ خدا کی طرف سے ہے, اللہ کی طرف سے, حالانکہ وہ اللہ کی طرف سے نہیں ہوتا. وہ جان بوجھ کر جھوٹ بات اللہ کی طرف منسوب کر دیتے ہیں. کسی انسان کا یہ کام نہیں کہ اللہ تو اس کو کتاب اور حکم اور نبوت عطا کرے اور وہ لوگوں سے کہے کہ اللہ کی بجائے تم میرے بندے بن جاؤ. وہ تو یہی کہے گا کہ سچے ربانی بنو, جیسا کہ اس کتاب کی تعلیم کا تقاضا ہے جسے تم پڑھتے اور پڑھاتے ہو. تو قرآن پڑھنے اور پڑھانے کا مقصد کیا ہے؟ ربانی بننا, رب والا بننا, اللہ کے قریب جانا, اللہ کی نظر میں بڑا بننا. وہ تم سے ہرگز یہ نہ کہے گا کہ فرشتوں کو یا پیغمبروں کو اپنا رب بنا لو. کیا یہ ممکن ہے کہ ایک نبی تمہیں کفر کا حکم دے جبکہ تم مسلم ہو؟ ان ساری باتوں کی ایک تردید ہے یہاں پر جو لوگوں نے اللہ سبحانہ وتعالی سے غلط طور پر منسوب کر رکھی ہیں یا پیغمبروں کے ساتھ. یاد کرو اللہ نے پیغمبروں سے عہد دیا, آج ہم نے تمہیں کتاب اور حکمت اور دانش سے نوازا ہے, کل اگر کوئی دوسرا رسول تمہارے پاس اسی تعلیم کی تصدیق کرتا ہوا آئے جو پہلے سے تمہارے پاس موجود ہے تو تم کو اس پر ایمان لانا ہوگا اور اس کی مدد کرنی ہوگی. یہ ارشاد فرما کر اللہ نے پوچھا کیا تم اس کا اقرار کرتے ہو, اس پر میری طرف سے عہد کی بھاری ذمہ داری اٹھاتے ہو؟ انہوں نے کہا ہاں ہم اقرار کرتے ہیں. اللہ نے فرمایا اچھا تو گواہ رہو اور میں بھی تمہارے ساتھ گواہ ہوں, اس کے بعد جو اپنے عہد سے پھر جائے وہی فاسق ہے. تو یہاں اصل میں اہل کتاب کو متنبہ کیا جا رہا ہے کہ تم نے اللہ سے کیے ہوئے عہد کو توڑا ہے. کس طرح؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کر کے, آپ پر ایمان نہ لا کر, حالانکہ تم اپنے پیغمبروں کے ساتھ یہ وعدہ کر چکے ہو کہ تم آخری نبی پر ضرور ایمان لاؤ گے. افغیر دین اللہ یبغون, کیا پھر وہ اللہ کا دین چھوڑ کر کچھ اور چاہتے ہیں, کوئی اور طریقہ اختیار کرنا چاہتے ہیں؟ وَلَهُ أَسْلَمَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, حالانکہ اسی کے لیے سر تسلیم خم کیے ہوئے ہیں جو آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں. طَوْعًا وَكَرْهًا, خوشی سے اور ناخوشی سے. وَإِلَيْهِ يُرْجَعُونَ, اور اسی کی طرف سب کو پلٹنا ہے. قُلْ آمَنَّا بِاللَّهِ وَمَا أُنزِلَ عَلَيْنَا وَمَا أُنزِلَ عَلَى إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ وَالْأَسْبَاطِ وَمَا أُوتِيَ مُوسَى وَعِيسَى وَالنَّبِيُّونَ مِن رَّبِّهِمْ لَا نُفَرِّقُ بَيْنَ أَحَدٍ مِّنْهُمْ وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ. اے نبی کہہ دیجئے ہم اللہ کو مانتے ہیں, اس تعلیم کو مانتے ہیں جو ہم پر نازل کی گئی, ان تعلیمات کو بھی مانتے ہیں جو ابراہیم, اسماعیل, اسحاق, یعقوب اور اولاد یعقوب پر نازل ہوئی تھی, اور ان ہدایات پر بھی ایمان رکھتے ہیں جو موسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام اور دوسرے پیغمبروں کو ان کے رب کی طرف سے دی گئیں, ہم ان کے درمیان فرق نہیں کرتے. سورۃ البقرہ کے آخر میں بھی کیا پڑھا؟ لا نفرق بین احد منہم. اور یہاں بھی کیا سکھایا گیا؟ کہ خواہ اللہ نے ان میں سے باز کو باز پر ترجیح دی ہے, لیکن تمہارا کام یہ نہیں کہ تم ان کو بڑا بتاؤ یا بناؤ, تمہارا کام کیا ہے کہ ان کے درمیان فرق نہ کرو. اور ہم اللہ کے تابع فرمان مسلم ہیں. اس فرما برداری اسلام کے سوا جو شخص کوئی اور طریقہ اختیار کرنا چاہے اس کا وہ طریقہ ہرگز قبول نہ کیا جائے گا, اور آخرت میں وہ ناکام اور نامراد ہوگا. وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ كَيْفَ يَهْدِي اللَّهُ قَوْمًا كَفَرُوا بَعْدَ إِيمَانِهِمْ وَشَهِدُوا أَنَّ الرَّسُولَ حَقٌّ
وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ ان لوگوں کو ہدایت بخشے جنہوں نے نعمت ایمان پا لینے کے بعد پھر کفر اختیار کیا، حالانکہ وہ خود اس بات پر گواہی دے چکے ہیں کہ یہ رسول حق پر ہے اور ان کے پاس روشن نشانیاں بھی آ چکی ہیں. اللہ ظالموں کو تو ہدایت نہیں دیا کرتا، ان کے ظلم کا صحیح بدلہ یہی ہے کہ ان پر اللہ اور فرشتوں اور تمام انسانوں کی پھٹکار ہے، اسی حالت میں وہ ہمیشہ رہیں گے، نہ ان کی سزا میں کمی ہوگی نہ انہیں مہلت دی جائے گی. البتہ وہ لوگ بچ جائیں گے جو اس کے بعد توبہ کر کے اپنے طرز عمل کی اصلاح کر لیں. اللہ بخشنے والا اور رحم فرمانے والا ہے، یعنی بڑی بڑی غلطیوں کو معاف کر دیتا ہے. مگر جن لوگوں نے ایمان لانے کے بعد کفر اختیار کیا پھر اپنے کفر میں بڑھتے چلے گئے، ان کی توبہ بھی قبول نہ ہوگی، ایسے لوگ تو پکے گمراہ ہیں. ان الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من احدهم ملء الارض ذهبا ولا افتدى به اولئك لهم عذاب اليم وما لهم من ناصرين. جن لوگوں نے کفر اختیار کیا اور کفر ہی کی حالت میں جان دی، ان میں سے کوئی اگر اپنے آپ کو سزا سے بچانے کے لیے زمین بھر کر بھی سونا فدیے میں دے تو اسے قبول نہ کیا جائے گا، ایسے لوگوں کے لیے دردناک سزا تیار ہے اور وہ اپنا کوئی مددگار نہ پائیں گے. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ ایمان کا انکار، کفر کا رویہ اختیار کرنا، اللہ کی بات نہ ماننا قیامت کے دن انسان کے لیے شدید حسرت کا سبب ہوگا، اور وہاں کوئی بھی مال و دولت اور دنیا کے عہدے اور دنیا کی نعمتیں کام نہیں آئیں گی، حتیٰ کہ اگر کوئی پوری زمین بھی سونے کی بھر کے اپنی جان چھڑانے کے لیے دینا چاہے تو اسے قبول نہ کیا جائے گا. دنیا میں انسان کو کتنا خرچ کرنے کے لیے کہا گیا ہے؟ کیا یہ حکم دیا گیا کہ آپ ایک کلو سونا خرچ کریں؟ نہیں، بہت کم. لیکن اگر انسان نافرمانی کرتا ہے اللہ تعالی کی تو پھر آخرت کے دن، قیامت کے دن اس کی شدید پکڑ بھی ہوگی، اور وہاں کوئی بھی چیز کام نہ آئے گی کہ جن کو ہم دنیا میں سمیٹ رہے ہیں وہ دے کر فائدہ اٹھا سکیں، اپنے آپ کو بچا سکیں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اپنے محبوب بندوں میں شامل کر لے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال ہے سب کا؟ الحمدللہ. تیار ہیں پھر؟ اوکے. کس کس نے الاسماء الحسنی کے اوپر غور و فکر کیا؟ الحمدللہ، یہ آپ کی اللہ سے محبت کی علامت ہے. اور جن لوگوں نے نہیں کیا ان کا کیا کیا جائے؟
نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يقعد قوم يذكرون الله عز وجل الا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة ونزلت عليهم السكينة وذكرهم الله في من عنده. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جو لوگ اللہ کے ذکر کے لیے بیٹھے ہوتے ہیں فرشتے انہیں گھیر لیتے ہیں، رحمت انہیں ڈھانپ لیتی ہے، سکینت ان پر نازل ہوتی ہے، اور اللہ ان کا ذکر اپنے پاس موجود فرشتوں میں کرتے ہیں. یعنی اجتماعی طور پر اکٹھے بیٹھ کر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو یاد کرنا، اللہ تعالیٰ کی کتاب کو پڑھنا، یہ ایک بہت فضیلت والا کام ہے. ایک اور حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے کچھ فرشتے ایسے ہیں جو راستوں میں پھرتے رہتے ہیں، گلیوں بازاروں میں گھومتے رہتے ہیں، اور اللہ کے ذکر کرنے والوں کی تلاش میں رہتے ہیں. پھر جہاں وہ کچھ ایسے لوگوں کو پا لیتے ہیں جو اللہ کا ذکر کر رہے ہوتے ہیں تو ایک دوسرے کو آواز دیتے ہیں کہ آؤ ہمارا مطلب حاصل ہو گیا، یعنی وہ لوگ ہمیں مل گئے ہیں، یعنی گویا وہ آپ کو ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں. پھر وہ پہلے آسمان تک اپنے پروں سے ان پر امٹتے ہیں. پہلے آسمان تک یعنی یہاں سے لے کر آسمانوں تک کا کتنا فاصلہ ہوگا، وہاں تک اکٹھے ہو جاتے ہیں. اس کثیر تعداد میں وہ ایک دوسرے کے اوپر جیسے بادل امڈ آتے ہیں، ایسے ہی اس طرح کی مجلس کے اوپر وہ امڈ آتے ہیں. پھر مجلس ختم ہونے پر اپنے رب کی طرف چلے جاتے ہیں. ان کا رب ان سے پوچھتا ہے، حالانکہ وہ اپنے بندوں کے متعلق خوب جانتا ہے کہ میرے بندے کیا کہتے تھے. وہ جواب دیتے ہیں کہ وہ تیری تسبیح پڑھتے تھے، تیری کبریائی بیان کرتے تھے، تیری حمد کرتے تھے، اور تیری بڑائی بیان کرتے تھے. پڑھیے. اگزیکٹلی یہی الفاظ ہیں جن کا فرشتے جا کر ذکر کرتے ہیں، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. تو اب فرشتوں گواہ رہنا کہ ہم نے یہ تسبیح پڑھ لی ہے اپنی اس مجلس میں. پھر اللہ تعالیٰ پوچھتا ہے کیا انہوں نے مجھے دیکھا ہے؟ وہ جواب دیتے ہیں کہ نہیں، اللہ کی قسم انہوں نے تجھے نہیں دیکھا. اس پر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس وقت ان کا کیا حال ہوتا جب وہ مجھے دیکھ چکے ہوتے. وہ جواب دیتے ہیں اگر وہ تیرا دیدار کر لیتے تو تیری عبادت اور بھی بہت زیادہ کرنے لگتے، تیری بڑائی سب سے زیادہ بیان کرتے، تیری تسبیح سب سے زیادہ کرتے. اگر اللہ تعالیٰ کو دیکھ لیتے تو پھر تو کسی اور کام کی طرف توجہ ہی نہ جاتی، کسی اور چیز میں دل ہی نہ لگتا، صرف یہی کرتے رہتے. پھر اللہ تعالیٰ دریافت کرتا ہے پھر وہ مجھ سے کیا مانگتے ہیں، یعنی ان کی کیا خواہش، وہ یہ سب کچھ جو کر رہے ہیں انہیں کیا چاہیے. تو آپ کو کیا چاہیے بھلا؟ جنت چاہیے، الحمدللہ. تبھی فرشتے کہیں گے کہ وہ جنت مانگتے ہیں. اور اگر آپ جنت کے طلبگار نہیں، نیت نہیں، اس کے لیے ہارڈ ورک نہیں اور دعا نہیں، کیونکہ کسی بھی چیز کو پانے کے لیے تین چیزیں بہت ہی ضروری ہوتی ہیں، نیت، کوشش، دعا، یا نیت، محنت اور دعا. تو آپ اپنی نیتوں کا اس وقت جائزہ لے لیجئے، کیوں آ کے بیٹھے. والقلب متوجہ الی اللہ، ٹھیک ہے. اور ہماری خواہش کیا ہے کہ ہم جنت میں پہنچیں تاکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا دیدار کر سکیں. تو اللہ تعالیٰ پوچھتے ہیں کیا انہوں نے جنت کو دیکھا ہے؟ فرشتے کہتے ہیں نہیں ہے ہمارے رب. تو اللہ تعالیٰ دریافت کرتے ہیں ان کا اس وقت کیا عالم ہوتا اگر انہوں نے جنت کو دیکھا ہوتا، پھر کتنا شوق بڑھ چکا ہوتا. فرشتے جواب دیتے ہیں اگر انہوں نے جنت کو دیکھا ہوتا تو وہ اس کے اور بھی زیادہ خواہش مند ہوتے. ابھی بھی ہماری طلب ہے لیکن کتنی ہے؟ دل سے پوچھئے کتنا شوق ہے جنت میں جانے کا، کتنی دفعہ خیال آتا ہے کہ میں کچھ کر لوں کہ وہاں پہنچوں. جنت کے بارے میں بھی ہم کچھ زیادہ سنجیدہ نہیں ہیں کیونکہ ہم نے دنیا میں اپنی کچھ جنتیں بنا رکھی ہیں جن کی طرف ہم دوڑتے ہیں اور جن کے بارے میں ہم زیادہ خواہش مند ہوتے ہیں. ایمانداری کے ساتھ پوچھئے کہ جتنا آپ کو اپنے دنیا کے گھر کی فکر ہے، دنیا میں ایک گھر بنانے کی فکر ہے، کیا اتنی ہی فکر جنت حاصل کرنے کی بھی ہے؟ کیونکہ
بہت سے لوگوں کو غمگین دیکھا گیا ہے جن کے پاس دنیا میں کوئی اپنا گھر نہیں ہوتا، تو لوگ بہت مزریبل اور سیلف پٹی کا شکار ہو کہتے ہیں ہمارا کوئی گھر نہیں، اور اس پر دکھی ہوتے ہیں. لیکن جنت کے بارے میں کون دکھ کا شکار ہوتا ہے کہ پتہ نہیں وہ ملے گی یا نہیں ملے گی، وہاں پہنچیں گے یا نہیں. تو ہمیں اپنی خواہشات کا رخ بدلنے کی ضرورت ہے. لکھ لیجئے اس کو، ہمیں اپنی خواہشات کا رخ بدلنا ہے، دنیا کے گھروں سے زیادہ جنت کی چاہت اپنے اندر پیدا کرنا ہے. تو اللہ تعالیٰ پوچھتے ہیں ان کا اس وقت کیا عالم ہوتا اگر انہوں نے جنت کو دیکھا ہوتا. فرشتے جواب دیتے ہیں، اگر انہوں نے جنت کو دیکھا ہوتا تو وہ اس جنت کے اور بھی زیادہ خواہش مند ہوتے، سب سے بڑھ کر اس کے طلبگار ہوتے. پھر اللہ تعالیٰ پوچھتا ہے وہ کس چیز سے پناہ مانگتے ہیں، فرشتے جواب دیتے ہیں دوزخ سے. دنیا میں کس کس چیز سے ڈر لگتا ہے ہمیں کہ وہ ہم پر نہ آ جائے؟ جب ہم کسی نیچرل ڈیزاسٹر کا سنتے ہیں، پڑھتے ہیں کہیں اخبار میں یا ٹیلی ویژن میں دیکھتے ہیں کہ فلاں جگہ پر ٹورنیڈو آ گیا ہے یا کہیں سونامی آ گیا ہے، تو اس وقت ہمارے دل میں پہلی بات کیا آتی کہ کہیں ہم پر بھی نہ آ جائے. تو اس سے ڈرتے ہیں، اس سے ڈرنے کے لیے تدبیریں سوچتے ہیں. لیکن جہنم کو سن کر کتنی دفعہ ہم یہ سوچتے ہیں کہ کہیں میں نہ چلے جاؤں اس میں، کہیں حادثہ میرے ساتھ نہ ہو جائے. تو دنیا کے کسی بھی حادثے سے بڑھ کر اس حادثے سے ڈرنا چاہیے جو جہنم کی شکل میں گھات میں ہے. اللہ تعالیٰ پوچھتا ہے کیا انہوں نے جہنم کو دیکھا ہے؟ وہ جواب دیتے ہیں نہیں، واللہ انہوں نے جہنم کو دیکھا نہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے پھر اگر انہوں نے اس کو دیکھا ہوتا تو ان کا کیا عالم ہوتا، کیا حال ہوتا؟ وہ جواب دیتے ہیں اگر انہوں نے اسے دیکھا ہوتا تو اس سے بچنے میں وہ سب سے آگے ہوتے، پھر تو بچنے کی کوشش کرتے اور سب سے زیادہ کوشش کرتے اور سب سے زیادہ اس سے خوف کھاتے. اس پر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں تمہیں گواہ بناتا ہوں کہ میں نے ان کی مغفرت کی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس پر ان میں سے ایک فرشتے نے کہا کہ ان میں فلاں بھی تھا جو ان ذاکرین میں سے نہیں تھا، بلکہ وہ کسی ضرورت سے آ گیا تھا، وہ اس مقصد سے نہیں آیا تھا. ویسے ہی راہ گزرتے ہوئے اس نے دیکھا کہ کچھ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور اللہ کا ذکر کر رہے ہیں، تو وہ بھی وہاں آ کے بیٹھ گیا. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ وہ لوگ ہیں جن کی مجلس میں بیٹھنے والا بھی نامراد نہیں ہوتا. تو جس مجلس میں آپ بیٹھے ہیں اللہ کے ذکر کے لیے خالص نیت کے ساتھ، یہ مجلس کوئی معمولی مجلس نہیں ہے، اس مجلس کی قدر کرنا ضروری ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے دیدار کا شوق عطا کرے، جنت کا شوق عطا کرے اور جہنم سے بچنے کی فکر ہم کو دے دے. دنیا کی ہر چیز سے زیادہ یہ چیزیں ہمیں ریئل لگیں، کیونکہ جب تک ان کی حقیقت کو ہم محسوس نہیں کریں گے اس وقت تک نہ شوق ہو سکتا ہے اور نہ ہی ڈر. چلیے شروع کرتے ہیں چوتھا پارا. وَحَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ، تم نیکی کو نہیں پہنچ سکتے جب تک کہ اپنی وہ چیزیں خدا کی راہ میں خرچ نہ کرو جنہیں تم عزیز رکھتے ہو، جن سے تم محبت رکھتے ہو، اور جو کچھ تم خرچ کرو گے اللہ اس سے بے خبر نہ ہوگا. اللہ کو سب پتا ہے کون اس کی راہ میں کیا دیتا ہے، کتنا دیتا ہے، کن حالات میں دیتا ہے اور اپنی کیسی چیزیں دیتا ہے. حقیقت یہ ہے کہ جن لوگوں کو اللہ سے محبت ہوتی ہے وہ اس محبت کے دعوے کو سچا کرنے کے لیے اپنی محبوب ترین چیزیں اللہ کے راستے میں قربان کرتے ہیں. یہ چیزیں مادی بھی ہو سکتی ہیں اور اس کے علاوہ بھی ہو سکتی ہیں. تو یہاں پر ہم سب کے لیے ایک چیلنج ہے کہ تم اپنے دعوی محبت کے ثبوت میں کیا پیش کرتے ہو. صحابہ کرام نے جب یہ آیات سنی تو ان میں سے ایک آگے بڑھ کر اللہ کی راہ میں اپنی محبوب چیزیں خرچ کرنے لگا، جس میں مشہور واقعہ حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آتا ہے کہ وہ بہت ہی مالدار صحابی تھے. مسجد کے سامنے ان کا بیرہا نامی ایک کنواں تھا جس کے ارد گرد بہترین باغ تھا. اس باغ میں کئی سو کھجور کے درخت تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے باغ میں کبھی کبھی تشریف لے جاتے اور وہاں کے کنویں کا ٹھنڈا پانی بھی پیا کرتے تھے، اور بہت ہی خوش ذائقہ پانی تھا وہ. جب یہ آیت اتری تو حضرت ابو طلحہ بارگاہ نبوی میں حاضر ہو کر عرض کرنے لگے کہ یا رسول اللہ، میرا تو سب سے زیادہ پیارا یہی باغ ہے، سب سے پیارا مال یہی باغ ہے. میں آپ کو گواہ کرتا ہوں کہ میں نے اسے فی سبیل اللہ صدقہ کیا، اللہ تعالیٰ مجھے بھلائی عطا فرمائے اور اپنے پاس اسے میرے لیے ذخیرہ کر دے. آپ کو اختیار ہے جس طرح چاہیں اسے تقسیم کر دیں.
آپ بہت ہی خوش ہوئے، فرمانے لگے کہ مسلمانوں کو اس سے بہت فائدہ پہنچے گا، تم اسے اپنے رشتہ داروں میں تقسیم کر دو، اپنے رشتہ داروں کو دے دو، وہ بھی اللہ کے راستے میں ہے۔ چنانچہ ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے اپنے چچا زاد بھائیوں میں بانٹ دیا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے اپنے مال میں سب سے زیادہ پیارا مال خیبر کا وہ حصہ ہے جو مجھے دیا گیا تھا غنیمت کے طور پر، میں اسے اللہ کی راہ میں دینا چاہتا ہوں۔ تو آپ نے فرمایا اسے وقف کر دو، اصل کو روک لو اور اس کا پھل وغیرہ صدقہ کر دو، کیونکہ وہ زرعی زمین تھی۔ عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ اس آیت کی تلاوت کر کے سوچا کہ مجھے کون سی چیز سب سے زیادہ پیاری ہے، تو ایک کنیز تھی جو مجھے سب سے زیادہ محبوب تھی، میں نے اسے اللہ کی راہ میں آزاد کر دیا۔ کہتے کہ اب تک میرے دل کا حال یہ ہے کہ اگر اجازت ہو کہ کسی دی ہوئی چیز کو واپس لیا جا سکے تو میں کم از کم اس سے نکاح کر لوں، لیکن ایک دفعہ جب اللہ کے راستے میں دے دیا تو دے دیا۔ پھر اسی طرح حضرت زید بن حارثہ نے یہ آیت سنی تو انہوں نے اپنا بہت پیارا گھوڑا، جانوروں سے بھی لوگوں کو بہت پیار ہوتا ہے، بہت پیارا گھوڑا اللہ کی راہ میں وقف کیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے کر آئے تو آپ نے اس پر انہی کے بیٹے کو سوار کر دیا۔ تو ان کے دل میں ذرا بات گئی کہ میں نے تو اللہ کے راستے میں دیا تھا، اپنے بچے کو تو نہیں دیا تھا، کیونکہ عام طور پر ہمارا طریقہ کیا ہوتا ہے، جو سب سے زیادہ پیاری اعلیٰ ترین بہترین چیز ہوتی ہے وہ اپنے بچوں کے لیے رکھ دیتے ہیں کہ یہ ہمارے بچوں کے مستقبل کو سیکیور کرنے کے لیے۔ لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سامنے ہی ان کے بچے کو سوار کیا تو انہیں یہ بات پسند نہ آئی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک اللہ تعالیٰ نے اسے قبول کر لیا، یعنی تمہاری نیت قبول ہو چکی ہے۔ تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ انسان اپنی کوئی بھی چیز اللہ کی راہ میں خرچ کر سکتا ہے اللہ تعالیٰ کی محبت کا اظہار کرنے کے لیے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وما تنفقوا من شيء، تم جو بھی کچھ خرچ کرو گے کوئی بھی چیز، من شيء فإن الله به علیم، تو بے شک اللہ اس کو جانتا ہے۔ کوئی اپریشیٹ نہیں کرتا تو نہ کرے، کوئی قدر نہیں کرتا تو نہ کرے، کہیں سے کوئی تعریف نہیں ملتی تو نہ ملے، لیکن جس رب کے لیے دیا ہے اور جس کی محبت میں دیا ہے اس رب کو خوش کرنا مقصود ہے، اور اگر وہ مقصود پورا ہو جائے، حاصل ہو جائے، تو پھر کسی اور چیز کی پرواہ نہیں۔ اس پر تفصیلی لیکچر موجود ہے، محبوب کے لیے محبوب چیز، جس میں مزید مثالیں وغیرہ موجود ہیں، ڈیٹیل کے لیے آپ اس کو سن سکتے ہیں، دوسروں کو بھی سنوا سکتے ہیں۔ اس کے بعد نیکسٹ آیات میں اللہ سبحانہ وتعالی بنی اسرائیل کے کچھ غلط فہمیوں کا ازالہ فرماتے ہیں، ان کے دو اعتراضات کا جواب دیتے ہیں۔ ان کا ایک اعتراض یہ تھا کہ اگر قرآن اللہ کی طرف سے ہے تو پھر اس میں کچھ احکامات کو تبدیل کیوں کیا جا رہا ہے، جیسے خرگوش اور اونٹ کے گوشت کو حلال کیوں کیا جا رہا ہے جبکہ پچھلی شریعتوں میں یہ حلال نہیں تھا، اور اسی طرح یہ ہے کہ پچھلے تمام انبیاء کا کعبہ بیت المقدس تھا تو تبدیل کر کے بیت اللہ کو کیوں کعبہ بنایا گیا ہے۔ تو ان دو سوالوں کے جواب یہاں پر دیے گئے ان اعتراضات کے، کہ کل الطعام کان حلا لبنی اسرائیل، سارے کھانے بنی اسرائیل کے لیے حلال تھے جن میں اونٹ کا گوشت بھی حلال تھا، الا ما حرم اسرائیل علی نفسی، سوائے اس کے جو اسرائیل یعنی یعقوب علیہ السلام نے اپنی ذات پر حرام کیا تھا ایک بیماری کی وجہ سے، جو ان کے ارک النساء کی بیماری تھی جس میں پرہیز کے طور پر انہوں نے اونٹ کا گوشت اور دودھ وغیرہ استعمال کرنا چھوڑ دیا تھا۔ اور یہ بھی کب ہوا تھا، من قبل ان تنزل التورات، تورات کے نازل ہونے سے کہیں پہلے، قل فاتوا بالتورات فتلوها، کہہ دیجئے تورات لے کر آؤ اسے پڑھ کے سناؤ، کہاں حرمت کا حکم ہے، ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو، فمن افترى على الله الكذب من بعده فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فاولئك هم الظالمون، اس کے بعد بھی جو لوگ اپنی جھوٹی گھڑی ہوئی باتیں اللہ کی طرف منسوب کرتے رہیں تو در حقیقت وہی ظالم ہیں۔ قل صدق الله، کہہ دیجئے اللہ نے جو کچھ فرمایا سچ فرمایا، فاتبعوا ملة ابراہیم حنیفا، تو ابراہیم علیہ السلام کے طریقے کی پیروی کرو جو کہ یکسو مسلمان تھے، وما كان من المشركين، اور وہ مشرکین میں سے نہ تھے۔ اور دوسرا اعتراض کہ قبلے کو کیوں تبدیل کیا گیا، تو بتایا گیا کہ یہ قبلہ تو روز اول سے ہی قبلہ رہا ہے، وہ تو درمیان میں کچھ عرصے کے لیے بیت المقدس کو جو سلیمان علیہ السلام نے تعمیر کیا تو قبلہ مقرر کیا گیا، ورنہ قبلہ اول دراصل بیت اللہ ہی ہے۔
ان اول بیت وضع للناس للذی ببکت مبارکا وهدى للعالمین، بے شک سب سے پہلی عبادت گاہ جو انسانوں کے لیے تعمیر ہوئی، جسے فرشتوں نے تعمیر کیا تھا، پھر آدم علیہ السلام نے کیا، اور پھر باقی پیغمبروں نے، اور پھر ایک وقت میں حضرت ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام نے، تو یہ وہی ہے جو مکہ میں واقع ہے، اس کو خیر و برکت دی گئی ہے اور تمام جہان والوں کے لیے مرکز ہدایت بنایا گیا تھا. اس میں کھلی ہوئی نشانیاں ہیں. ابراہیم کا مقام عبادت ہے، یعنی جس مقام پر کھڑے ہو کر وہ اللہ کی عبادت کیا کرتے تھے. اس پتھر کو آپ نے بھی دیکھا ہوگا جو لوگ حج یا عمرے کے لیے گئے ہیں کہ اس میں ان کے قدموں کے نشان موجود ہیں. تو میں یہ سوچتی ہوں کہ کتنی دیر کھڑے ہوتے تھے کہ یہ اتنے نشان گہرے پڑ گئے جو آج بھی ہم دیکھ سکتے ہیں. اور ہمارا نمازوں میں کھڑے ہونا کتنا اور کیسا ہے. اب رمضان المبارک میں دو اہم ترین چیزیں ہوتی ہیں، ایک دن کا روزہ اور ایک رات کا قیام، اور اس قیام کے لیے ہم کتنے تیار ہیں اور کتنے دل کی خوشی کے ساتھ اس کے لیے حاضر ہوں گے. تو جب ہم اللہ کی محبت کا دعویٰ کرتے ہیں تو پھر کیا کرنا پڑتا ہے؟ محبوب ترین چیز اللہ کی راہ میں دینی پڑتی ہے. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. تم نیکی کو پا ہی نہیں سکتے، پہنچ ہی نہیں سکتے، تم نیک بن ہی نہیں سکتے جب تک محبوب ترین چیز اللہ کے راستے میں نہ دو. تو بعض اوقات محبوب ترین چیز ہماری نیند بھی ہو سکتی ہے، آرام بھی ہو سکتا ہے، کھانا پینا بھی ہو سکتا ہے. تو رمضان میں ہم یہ ساری چیزیں اللہ کے لیے قربان کرتے ہیں، تو خوشی خوشی قربان کرنی چاہیے. اور جب کوئی خوشی سے ایسا کرتا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کے پاؤں کے نشان کی بھی قدردانی فرماتا ہے. اس کو اللہ تعالیٰ نے ایک نشانی قرار دیا، مقام ابراہیم، ابراہیم کے کھڑے ہونے کی جگہ. سبحان اللہ، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو ان پر کتنا پیار آتا ہوگا، اور ہر اس بندے پر پیار آتا ہے جو صرف اور صرف اللہ کی خاطر، والقلب متوجہ ہونے للہ، ہو کر اللہ کے لیے طویل ترین نماز پڑھے. اور رمضان کی برکت سے یہ نمازیں آسان ہو جاتی ہیں. اس لیے کوشش یہ کیجئے کہ کہیں نہ کہیں ایسی جگہ اٹک جائیے جہاں پر رات کو تراویح پڑھائی جاتی ہو. وَمَن دَخَلَهُ كَانَ آمِنًا، جو اس میں داخل ہوا وہ امن پا گیا. وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا، وہ گھر تو حج کے لیے بنا تھا، اس لیے لوگوں پر اللہ کا یہ حق ہے کہ جو اس گھر تک پہنچنے کی استطاعت رکھتا ہو وہ اس کا حج کرے، اور جو کوئی اس حکم کی پیروی سے انکار کرے تو اسے معلوم ہو جانا چاہیے کہ اللہ تمام دنیا والوں سے بے نیاز ہے. یعنی اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں سے خوش نہیں جو اس کے گھر کی زیارت کے لیے نہ آئے. اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا، حج کا فرض پورا کرنے میں جلدی کرو، کیونکہ تم میں سے کسی کو نہیں پتا کہ اس کو کون سی رکاوٹ پیش آ جائے. لیکن عموماً رکاوٹ تو اپنے اندر ہی ہوتی ہے. بعض اوقات سارے وسائل ہوتے ہیں لیکن اس کے باوجود جانے کو دل نہیں کرتا. بعض اوقات اس لیے کہ مال خرچ کرنا پڑے، بعض اوقات اس لیے کہ بزنس بند کرنا پڑے گا، بعض اوقات اس لیے کہ وہاں پر بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا. لیکن جن لوگوں کو اللہ سے محبت ہوتی وہ ان ساری مشکلات سے اوپر اٹھ کر شوق کے ساتھ تڑپتے ہوئے وہاں پہنچ جاتے ہیں. اس لیے کہ لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. اور حج ایک پیک عبادت ہے جس میں انسان اپنی ساری پیاری چیزیں، ساری مرغوبات نفس، ساری محبوبات نفس کو قربان کرتا ہے. اور جو انکار کرتا ہے پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو وہ پسند نہیں، اللہ تعالیٰ اس سے بے نیاز ہے. حج ایک دفعہ فرض ہے زندگی میں، لیکن اگر استطاعت ہو تو ایک سے زائد مرتبہ بھی جا سکتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جب میں بندے کے جسم کو صحت مند رکھوں اور معاشی طور پر اس کو وسعت دوں اور اس پر 5 سال گزر جائیں اور وہ میری طرف نہ آئے تو وہ محروم ہے. لہذا جا سکیں یا نہ جا سکیں، جو کسی وجہ سے نہیں جا سکتے، یعنی وسعت ہی نہیں جانے کی، اور جو وسعت رکھتے ہیں لیکن اور مجبوریاں ہیں نہ جانے کی، وہ کم از کم دلوں میں تڑپ اور شوق ضرور رکھیں. کیونکہ جب اللہ سے محبت ہے تو اللہ کے گھر سے بھی محبت ہوگی، اور اس گھر کے آس پاس اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی پیدا کردہ نشانیوں سے بھی محبت ہوگی. لہذا ہماری اللہ سے محبت کا تقاضا بیت اللہ سے محبت ہے، اور دل میں ہمیشہ اس بات کا خیال رہنا چاہیے اور دعائیں بھی کرتے رہنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے گھر لے جا. اور جو بھی موقع ملے اسے کھونا نہیں چاہیے، سستی نہیں کرنی چاہیے، انکار نہیں کرنا چاہیے. پھر فرمایا، قل یا اہل الکتاب لم تکفرون بآیات اللہ، کہہ دیجئے اے اہل کتاب، تم اللہ کی آیات کا انکار کیوں کرتے ہو؟ واللہ شہید علی ما تعملون، اور اللہ گواہ ہے، سب کچھ دیکھ رہا ہے اس کو جو تم کرتے ہو.
قل يا اهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله, کہہ دیجئے اے اہل کتاب یہ تمہاری کیا روش ہے کہ جو اللہ کی بات مانتا ہے اسے بھی تم اللہ کے راستے سے روکتے ہو اور چاہتے ہو کہ وہ ٹیڑھی راہ چلے, حالانکہ تم خود اس کے راہ راست ہونے پر گواہ ہو, تمہاری حرکتوں سے اللہ غافل نہیں ہے. یا ایھا الذین آمنوا, اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, اگر تم نے ان اہل کتاب میں سے ایک گروہ کی بات مانی تو یہ تمہیں ایمان سے پھر کفر کی طرف پھیر لے جائیں گے, یعنی اگر تم یہود و نصارہ کے طریقوں کی پیروی کرو گے تو وہ کبھی بھی راضی نہیں ہوں گے اس بات پر کہ تم پورے کے پورے دین میں داخل ہو جاؤ, ان کی پوری کوشش یہ ہوگی کہ تم اس کو چھوڑ دو. وَكَيْفَ تَكْفُرُونَ, اور کس طرح تم کفر کر سکتے ہو, کیسے تم انکار کرو گے. وَأَنْتُمْ تُتْلَى عَلَيْكُمْ آيَاتُ اللَّهِ, حالانکہ تم پر اللہ کی آیات پڑھی جاتی ہیں, یعنی جو اللہ کی آیات اللہ کی کتاب کو پڑھ لیتا ہے وہ پھر اللہ ہی کے طریقے سے متاثر ہوتا ہے, وہ کسی اور طریقے سے نہیں. وَفِيكُمْ رَسُولُ, اور تم میں اس کا رسول موجود ہے, یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی یہ کوششیں جاری تھی. فرمایا کہ تم تو یہ انکار کر ہی نہیں سکتے, تمہارے پاس تو سارے دلائل موجود ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جیتے جاگتے تمہارے درمیان ہیں, ان کو چھوڑ کر تم کسی اور کو اپنا لیڈر مانو گے, کسی اور کے طریقے کی پیروی کرو گے, کسی اور کلچر کے پیچھے جاؤ گے. وَمَن يَعْتَصِم بِاللَّهِ فَقَدْ هُدِيَ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ, اور جو کوئی اللہ کو مضبوط پکڑ لے بس وہ صراط مستقیم کی طرف ہدایت پا گیا. یعنی اہدنا الصراط المستقیم تو ہم پڑھتے رہتے ہیں, مانگتے رہتے ہیں, لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ انسان کا اللہ سے تعلق مضبوط ہو. جب تک ہمارا تعلق سب سے بڑھ کر اللہ سے مضبوط نہیں ہوتا, اس وقت تک ہم صراط مستقیم پر ہونے کا دعویٰ نہیں کر سکتے. اور اگر ہم صراط مستقیم پر نہیں تو پھر اگر کسی اور راستے پر ہیں, آلٹرنیٹ روٹ پر ہیں, تو وہ کہاں لے کر جائے گا؟ کیونکہ صرف صراط مستقیم ہی جنت تک لے جاتا ہے, صرف صراط مستقیم ہی ہمیں اللہ سبحانہ وتعالی کی رضا تک لے کر جاتا ہے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون, اے لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ سے ڈرو جیسا اس سے ڈرنے کا حق ہے, اور تمہیں موت ہرگز نہ آئے مگر یہ کہ تم مسلمان ہو, فرما بردار ہو. یعنی اپنی ساری زندگی میں اللہ سے محبت رکھو اور اس کی اطاعت کرتے رہو, فرما برداری کرتے رہو, کیونکہ انسان کو بھٹکتے دیر نہیں لگتی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اکثر یہ دعا پڑھتے تھے, یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. تو انسان کتنا بھی اچھا ہو, ایک لمحے اس کے دل میں اللہ کی کتنی بھی محبت ہو, وہ کتنا اچھا اطاعت گزار ہو, کتنی بہترین نماز پڑھنے والا ہو, روزے پر روزہ رکھنے والا ہو, لیکن کوئی بھی چیز اس کے کنٹرول میں نہیں کہ وہ ہمیشہ ان چیزوں پر استقامت اختیار کرے گا. کوئی معمولی حادثہ انسان کے دل کو بدل کر رکھ دیتا ہے, کوئی معمولی چیز انسان کو پھیر کر کہیں سے کہیں لے جاتی ہے. آندھیاں جب آتی ہیں, ہوائیں جب اڑتی ہیں, تو کس چیز کو لے جاتی ہیں اپنے ساتھ؟ جو ہلکی ہوتی ہے. تو جب انسان کا ایمان کمزور ہوتا ہے تو پھر انسان کا دل بھی اسی طرح ڈول جاتا ہے, اور وہ اچھے کام کرتے کرتے, اللہ کی محبت کے کام کرتے کرتے ان راستوں سے بھٹک بھی جاتا ہے, پھر بھی جاتا ہے. اس لیے ہمیں حکم یہ دے دیا گیا, راستہ یہ بتا دیا گیا کہ تمہاری موت آئے تو اسلام کی حالت میں آئے, آخری وقت تمہارا اچھا ہو, لا الہ الا اللہ پر خاتمہ ہو, تو اس کی ہمیں دعا بھی کرنی چاہیے. اور اس کے لیے کیا ضروری ہے, نہیں اگر تم چاہتے ہو کہ تمہاری موت ایمان پر آئے تو کیا کرنا چاہیے؟ مل جل کر رہنا چاہیے. واعتصموا بحبل اللہ جميعا, اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے کہ اللہ کی رسی کو سب مل کر مضبوطی سے پکڑ لو, اکٹھے قرآن کی تعلیم حاصل کرو, اکٹھے اس پر عمل کرو, اجتماعی زندگی بسر کرو. کیونکہ جب ایک انسان اکیلا ہوتا ہے, جیسے ایک درخت اکیلا ہوتا ہے تو آندھیوں کا مقابلہ نہیں کر سکتا, وہ گر جاتا ہے, تو ایمان والوں کی صحبت اختیار کرنا اور اللہ کے نام پر اکٹھے ہونا ضروری ہے, ایسے لوگوں سے ملنا جلنا ضروری ہے. اور پھر مل جل کر صرف کافی پارٹی نہیں, اور صرف کھانا پینا اور ریسیپیز شیئر کرنا نہیں, بلکہ مقصد کیا ہے, واعتصموا بحبل اللہ, اللہ کی رسی مضبوط پکڑنا. اور اللہ کی رسی کیا ہے؟ کتاب اللہ. سلسلہ صحیحہ میں حدیث آتی ہے, ہوا حبل اللہ الممدود من السماء الى الارض, اللہ کی کتاب ہی اللہ کی وہ رسی ہے جو آسمان سے زمین تک لٹکی ہوئی ہے. یعنی اس کا ایک سرا اللہ کے ہاتھ میں ہے اور دوسرا جو اس کو پکڑ لے. اور وہ اکیلے اکیلے نہیں, سب مل کر. مثلا آپ اکٹھے ہو کر جب کورس کرتے ہیں, اکٹھے ہو کر جب دورہ قرآن کرتے ہیں, تو گویا آپ اس
حکم پر عمل کر رہے ہوتے ہیں. کل کسی نے مجھ سے پوچھا کہ اکٹھے بیٹھ کر دورہ قرآن کر کے یہ سب کرنا اس کی دلیل کیا ہے. میں نے کہا میرے پاس کوئی دلیل نہیں, اگر آپ کا دل مانتا ہے تو آپ پڑھیے, نہیں مانتا تو نہ پڑھیے. کیوں؟ اس لیے کہ اکٹھے بیٹھ کر جب اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو اس سے متعلق احادیث موجود ہیں جیسے میں نے ابھی آپ کو سنائی. اور یہاں بھی حکم کیا ہے کہ مل کر اللہ کی رسی کو پکڑو. تو مل کر ایک فزیکلی اکٹھے ہو کر بھی مل کر ہوتا ہے اور ایک ذہنی ہم آہنگی کے ساتھ ملنا بھی ہوتا ہے. بعض اوقات انسان کے اوپر ایسے حالات ہو جاتے ہیں کہ وہ فزیکلی کسی جگہ پر پریزنٹ نہیں ہو سکتا, لیکن پھر بھی ایسے لوگوں کے ساتھ جڑا رہے, ایسے لوگوں کے ساتھ اس کے تعلقات کسی نہ کسی میڈیا کے ذریعے ضرور رہیں. کیونکہ یہ راستہ مشکل راستہ ہے, جنت کا راستہ سب سے مشکل راستہ ہے. جنت خواہشات نفس کے خلاف چیزوں سے گھیر دی گئی ہے. جتنی حسین جنت ہے اس کے آس پاس اتنی ہی تکلیف دہ چیزیں. لہذا صرف ہمت والے لوگ, بلند عزم والے لوگ ہی وہاں تک پہنچ سکتے ہیں. اور وہاں پہنچنے کے لیے ہمیں ایک دوسرے کی سپورٹ کی ضرورت ہے. آپ کا کیا خیال ہے کہ آپ اگر یہی کتاب گھر میں اکیلے لے کر بیٹھ کر پڑھ رہے ہوں تو آپ کی توجہ, آپ کے ایمان کی حالت یہی ہوگی؟ ہرگز نہیں. میں یہاں آنے سے پہلے صبح سے بیٹھی پڑھ رہی ہوتی ہوں, کبھی اونگ بھی آ جاتی ہے, کبھی کچھ سوچ میں پڑ جاتی ہے, کبھی کچھ ٹیلی فون بج جاتا ہے, کبھی کچھ ہوتا ہے. وہ کیفیت آ ہی نہیں پاتی جو اس مجلس کے اندر آتی. وہ باتیں دل پر آتی ہی نہیں جو یہاں پر آ کر محسوس ہوتی ہیں اور یوں لگتا ہے جیسے القاء ہو رہی ہوں. کیونکہ اکٹھے بیٹھنے کی برکت ہی اپنی ہے. اور یہاں پر بھی کیا ہے حکم کہ آپس میں تفرقہ نہ کرو, اختلاف نہ کرو, ایک دوسرے سے کٹو مت. واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا. تو گویا ایک طرف اکٹھے ہو کر عبادت کا حکم دیا جا رہا ہے, اللہ کی رسی کو پکڑنے کا حکم دیا جا رہا ہے, اور دوسری طرف تفرقہ بازی سے روکا جا رہا ہے. بعض اوقات ہم اللہ کے نام پر اکٹھے ہوتے ہیں لیکن چھوٹی چھوٹی باتوں اور مزاج کے اختلاف سے ایک دوسرے کی بات کو یا طریقے کو یا سٹائل کو یا مینرز کو جب ہم پسند نہیں کرتے تو ہم بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں کہ نہیں نہیں یہاں میں نہیں رہ سکتی کیونکہ یہ میرے کلچر کے خلاف ہے. بہت سی چیزیں ہمارے نفس اور کلچر کے خلاف ہو سکتی ہیں, لیکن نفس اور کلچر کی تو کوئی اہمیت نہیں. اصل چیز یہ ہے کہ اختلاف کے باوجود آپ اتفاق سے رہیں. علامہ اقبال نے بہت خوبصورتی کے ساتھ یہ بات کہی تھی, منفعت ایک ہے اس قوم کی, نقصان بھی ایک. ایک ہی سب کا نبی, دین بھی ایمان بھی ایک, حرم پاک بھی, اللہ بھی, قرآن بھی ایک. کچھ بڑی بات تھی جو ہوتے مسلمان بھی ایک. فرقہ بندی ہے کہیں اور کہیں ذاتیں ہیں, کیا زمانے میں پنپنے کی یہی باتیں ہیں. یعنی ہر شخص اپنی اپنی پسند کی چیز کو لے کر ترقی کرنا چاہتا ہے, تو ایسے نہیں ہوتا. ترقی اشتراک ذہن سے ہوتی ہے, مل جل کر کام کرنے سے ہوتی ہے. اور پھر دین کے نام پر جماعتوں اور فرقہ واریت کے بعد پھر ذاتی زندگی میں بھی ہمارے کچھ فرقہ واریت کم نہیں, جس کے بارے میں انہوں نے کہا تھا, یوں تو سید بھی ہو, مرزا بھی ہو, افغان بھی ہو, تم سبھی کچھ ہو, بتاؤ تو مسلمان بھی ہو. یعنی ہمیں اپنی ذات, اپنا گھر, اپنا علاقہ, اپنا شہر, اپنا لیڈر, وہ سب چیزیں بہت عزیز ہوتی, لیکن جب دین کی اور اسلام کی بات ہوتی, ایک مشترکہ کاز کی بات ہوتی, تو اس وقت ہم پیچھے ہٹ جاتے ہیں. تو اصل بات یہ ہے کہ ہم جزئیات کو چھوڑ کر اصل دین کی روح کو دیکھیں. جزئیات کیا ہے؟ مثلا نماز کے طریقے میں تھوڑا بہت فرق ہو گیا, یا دین کی انڈرسٹینڈنگ میں, قرآن کی آیت کے سمجھنے میں, یا کسی حدیث کے فہم میں فرق ہو گیا. کیونکہ ہر انسان کا ذہنی سانچہ مختلف ہوتا ہے, حالات مختلف ہوتے ہیں, اور اس میں فرق ہو سکتا ہے. اس چیز کو ایشو بنانے کی بجائے یہ دیکھنا چاہیے کہ دین کا اصل مقصد روح کیا ہے, اللہ تعالیٰ ہم سے چاہتا کیا ہے, یا ایھا الذین آمنوا کہہ کر ہم سے کس کس چیز کا تقاضا کیا گیا ہے, ہم اس کو پورا کریں. کیا سب کے لباس پہننے کا طریقہ ایک ہی ہے؟ کیا ایک رنگ دیے جانے کے باوجود آپ سب کا یونیفارم کا کلر ایک ہی ہے یا تھوڑا بہت شیڈ فرق ہو جاتا ہے؟ کیا سب کی شکلیں ایک جیسی ہیں؟ کیا سب کا آؤٹ لک ایک جیسا ہے؟ کیا سب کی آواز ایک جیسی ہے؟ کیا سب کی آنکھوں کا رنگ ایک جیسا ہے؟ یا ہاتھوں کے انگوٹھے جو ہیں, تھم امپریشن ایک جیسی؟ کیا چیز ایک جیسی؟ چھوٹے موٹے اختلافات کے باوجود جب ہم ایک چیز پر اکٹھے ہوتے ہیں تو ہمارے دل ایک ہو جاتے ہیں. اور وہ ایک چیز اکٹھے ہونے کی کوئی انسان نہیں ہوا کرتا, وہ صرف اور صرف اللہ کی ذات ہوتی ہے. تو جو لوگ دین کی خاطر اکٹھے ہوتے ہیں پھر ان میں اختلافات نہیں ہوتے, یعنی فرقہ واریت نہیں ہوتی. اور جن کا سینٹر آف لائف کچھ اور ہوتا ہے, پھر وہ اپنے اپنے لیڈر یا اپنی اپنی جماعت یا اپنے اپنے بزرگ کے پیچھے چل دیتے ہیں, پھر وہ دین کے کاز کو نہیں سمجھتے.
تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا. اللہ کے اس احسان کو یاد رکھو جو اس نے تم پر کیا, تم ایک دوسرے کے دشمن تھے, اس نے تمہارے دل جوڑ دیے اور اس کے فضل و کرم سے تم بھائی بھائی بن گئے. یعنی صحابہ کرام کی طرف اشارہ ہے جو اسلام سے پہلے کی زندگی گزار رہے تھے کہ کیسی کیسی جنگیں اور کیسے کیسے اختلاف تھے ان کے درمیان, اور اسلام کی وجہ سے ان کے درمیان کیسی محبت پیدا ہوئی. اسی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے نام پر محبت کا اجر بہت بڑا ہے, کیونکہ وہ ہے بہت مشکل کام. قیامت کے دن 7 لوگ اللہ کے عرش کے سائے تلے ہوں گے, جن میں سے 2 وہ لوگ جو اللہ کی خاطر ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں. اور جو اللہ کی خاطر محبت ہوتی ہے اس میں ذاتی پسند و ناپسند کو نہیں دیکھا جاتا, اس میں یہ دیکھا جاتا ہے کہ دوسرا شخص اللہ کی طرف مجھے کتنا لے جانے والا ہے, اس سے مل کر, اس سے بات کر کے, اس کی مجلس میں, اس کی صحبت میں, اس کی کمپنی میں میرا اللہ سے تعلق کتنا اور زیادہ مضبوط ہوتا ہے. ایسے لوگوں کی اللہ تعالیٰ بے پناہ قدر کریں گے, انہیں قیامت کے دن جب کوئی سایہ نہ ہوگا اپنے سایہ تلے جگہ دیں گے. اور ویسے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے, تم جنت میں جا نہیں سکتے جب تک کہ مومن نہ ہو, اور مومن ہو نہیں سکتے جب تک کہ آپس میں محبت نہ کرو. ایمان ہی رزق پر ہے جب تک آپس میں محبت نہ کرو, اور آپس کی محبت نہیں ہوگی تو جنت میں نہیں جا سکتے. اتنی ضروری ہے یہ چیز. کیا میں تمہیں نہ بتاؤں وہ چیز کہ اگر تم وہ کرنے لگو تو تمہارے دلوں میں باہم محبت پیدا ہو جائے, اور وہ کیا ہے؟ افشو السلام بینکم, آپس میں سلام کو رواج دو, کثرت سے سلام کرو, ہر ایک کو سلام کرو. اب آپ دیکھیں دو لوگوں کے درمیان اگر کوئی کھٹ پٹ ہوئی بھی ہے تو جب پھر واپس سامنے آئیں گے اور ایک دوسرے کو سلام کریں گے, اور جو پہل کرے گا تو دوسرے کے دل میں قدرتی طور پر غصہ کم ہو جائے گا, وہ نفرت کم ہو جائے گی, اور پھر باہم ملاپ ہو جائے گا. یعنی یہ نہیں ہو سکتا, کبھی نہیں ہو سکتا کہ دو لوگ باہم دوست ہوں, ان کی محبت ہو اور ان کے درمیان کچھ تعلق میں اونچ نیچ آئے. وہ آتی ہے, قدرتی بات ہے, کوئی بھی چیز یہاں پرماننٹ نہیں, ہر چیز میں اتار چڑھاؤ ہوتا ہے, لیکن پھر وہ اپنے اصل پر آ جاتی ہے اگر بنیاد درست ہو. جیسے ایک پودا ہوتا ہے نا, تو ہوا چلتی ہے تو وہ ایک طرف کو جھک جاتا ہے, لیکن جب ہوا ختم ہوتی ہے تو پھر کیا ہوتا ہے؟ واپس اپنی اصل پہ آ جاتا ہے. تو اسی طرح زندگی کی اونچ نیچ میں جب آندھیاں چلتی ہیں تو لوگ ادھر ادھر ہوتے ہیں, لیکن اگر مقصد ایک ہو تو وہ چیز اپنی جگہ واپس لوٹ آتی ہے. تو ہمیں اگر جنت میں جانا ہے, اگر اپنے ایمان کو بچانا ہے, اگر دین پر قائم رہنا ہے, تو پھر کیا کرنا ہوگا؟ اللہ کی خاطر محبت کرنی ہوگی ہر اس بندے سے جو اللہ کے دین کے لیے دوڑ دھوپ کر رہا ہے, خواہ وہ کالا ہے یا گورا ہے یا کوئی بھی ہے. لیکن یہ صرف محبت اس وقت ہوگی جب لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون, اپنی پسندیدہ چیزوں کو اللہ کی خاطر جب تک قربان نہ کرو, جب تک اپنی انا کو قربان نہیں کرو گے, جب تک اپنی میں کو قربان نہیں کرو گے, جب تک اپنی پسند ناپسند کو پیچھے نہیں رکھو گے, اس وقت تک یہ محبت حاصل نہیں ہو سکتی. اگر ہم یہ چاہیں کہ ہم مشروط محبت کرتے ہیں, صرف اس وقت محبت کریں گے جب تم ساری باتیں میری مرضی کے مطابق کرو, میرے سٹینڈرڈ اور سانچے پہ تم ڈل جاؤ, پھر تو ہو تم میرے آئیڈیل, اور اگر اس سے تم ذرا بھی ادھر ادھر ہوئے تو گئی محبت. ایسے کبھی بھی محبت نہیں ہو سکتی. اس کے لیے وہ خرچ کرنا ہوگا جو ہمیں پسند, اور ہمیں کیا؟ اپنی انا سب سے زیادہ پسند ہوتی. تو لن تنالوا البر حتى تنفقوا, نیکی کو پا ہی نہیں سکتے جب تک انا بھی قربان نہ کرو, کیونکہ بڑے بڑے کام کرنے ہیں, اللہ کے دین کی خدمت کرنی ہے, اپنی ذاتوں سے باہر نکلنا ہے, اور یہ اس وقت تک نہیں ہو سکتا جب تک کہ تمہارے اندر اتحاد نہ ہو, مضبوطی نہ ہو, بنیادیں مضبوط نہ ہو. کیونکہ بڑی عمارت تبھی تعمیر ہو سکتی ہے جب اس کی بنیاد مضبوط ہو, اور ایمان کی بنیاد ہے اللہ کی خاطر محبت, ایمان کی ایک کڑی ہے. پھر فرمایا وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ, جب یہ محبت نہیں تھی, آپس کا اتفاق اتحاد نہیں تھا, تو تم کہاں تھے؟ اختلافات کی وجہ سے, ایمان کے بغیر, آگ کے گڑھے کے کنارے. فَأَنْقَذَكُمْ مِّنْهَا, تو اس نے تم کو اس سے بچا لیا. كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ, اس طرح اللہ اپنی نشانیاں تمہارے سامنے روشن کرتا ہے, شاید کہ ان علامتوں سے تمہیں اپنی فلاح کا سیدھا راستہ نظر آ جائے. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ, تم میں کچھ لوگ تو ایسے ضرور رہنے چاہیے جو نیکی کی طرف بلائیں. مِنْكُمْ کون ہے یہاں؟ ہم ہیں. ہمیں حکم دیا جا رہا ہے کہ تمہارے اندر ایسے گروپس ہونے چاہیے کہ جن کا کام ہی یہی ہو کہ وہ لوگوں کو خیر اور بھلائی کی دعوت دیں. خیر کیا ہے؟ قرآن خیر ہے,
قرآن کے احکامات پر عمل کرنا خیر ہے، جس چیز کی طرف قرآن بلاتا ہے وہ سب خیر ہے. تو خیر مال خرچ کرنے کو بھی کہتے ہیں، خیر دین پھیلانے کو بھی کہتے ہیں، خیر نماز پڑھنے کو بھی. تو جو بھی نیکی کے کام ہیں ان سب کی طرف لوگوں کو دعوت دینا. اسی لیے روز آپ کو کہتی ہوں کہ خود تو آ جاتے ہیں آپ، جو آپ کے گھر والے ہیں ان کو بھی ساتھ لائیے. ولتکم منکم امت یدونا، یہ امت، یہ گروہ کون ہو سکتا ہے؟ یہ گروہ وہ لوگ جو دنیا کے لیے بھاگ رہے ہیں وہ تو نہیں ہو سکتے، وہ گروہ آپ ہی ہو سکتے ہیں کہ جنہوں نے اپنی دنیا سے دین کے لیے وقت نکالا ہے. یدعون الی الخیر، جو نیکی کی طرف دعوت دیتے ہیں. ویامرون بالمعروف، اور معروف کا حکم دیتے ہیں جو شرعاً اور عقلاً جانی پہچانی ٹھیک درست چیز ہو. الخیر تو خاص نیکی کے کام ہے، اور معروف جو اچھے بھلے نیکی کے کام ہے، یعنی جس کے شریعت کے دلائل بھی ہوں، اور اگر شریعت کے نہیں تو عقلی طور پر ظاہری طور پر وہ چیزیں اچھی ہوں، کسی بھی سوسائٹی کے جو عام نارمز ہوتے ہیں. وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ، اور وہ برائی سے روکتے ہیں. برائی وہ چیز جس کو اللہ اور اس کا رسول ناپسند کرتے ہوں، جس کی شریعت میں ممانعت ہو، اور اس کے علاوہ وہ بھی جو کسی کو بظاہر تکلیف دے رہی ہو، لوگوں کے لیے نقصان دہ ہو. وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، اور جو لوگ یہ کام کریں وہی دراصل فلاح پانے والے ہیں. خصوصی طور پر تاکیدی انداز میں کہا گیا وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا، پہلے فرمایا وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ وَلَا تَفَرَّقُوا، اور یہاں پھر دوبارہ کہا وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا، ان لوگوں کی طرح مت ہونا جنہوں نے تفرقہ بازی کی. کیوں؟ دنیاوی مفادات کی وجہ سے، نفسانی اغراض کی وجہ سے، تاویل و تحریف کی وجہ سے. وَاخْتَلَفُوا مِن بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتِ، اور بینات کے آنے کے بعد ان کے بارے میں اختلاف کیا، یعنی اصل حق کے بارے میں. وَأُولَٰئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ، ان لوگوں کے لیے بہت بڑا عذاب ہے، بہت بڑا عذاب. یعنی گروہ بندیاں جو ہوتی ہیں، آپس کی مخالفت، پارٹی بازی دین کے نام پر، خاص طور پر دین کا کام کرنے والے جب یہ کام کرتے ہیں تو پھر وہ دنیا اور آخرت کی رسوائی سے بچ نہیں سکتے. دنیا میں بھی ان پر مصیبتیں آتی ہیں اور آخرت میں بھی. اس لیے ان چیزوں کو اپنی زندگی سے مائنس کرنا ہے، ختم کرنا ہے، کیونکہ تاکیدی حکم ہے. اور یہود و نصارہ کی مثال دے کے بتایا گیا کہ تم سے پہلے جو لوگ اسلام پر تھے، دین پر تھے، انہوں نے جب اپنے فرقہ وارانہ نام رکھ لیا اور اختلاف کیا تو دیکھو ان کا حال کیا ہوا. آپ نے فرمایا تھا کہ یہود 71 فرقوں میں بٹے اور نصارہ 72 میں، اور تم 73 میں بٹ جاؤ گے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں ان سب سے بچائے اور صحیح قرآن و سنت پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. یوم تبیض وجوہ وتسود وجوہ، کچھ لوگ اس دن سفید چہروں والے ہوں گے اور کچھ کے چہرے سیاہ ہوں گے. یعنی دو طرح کے لوگ ہوں گے قیامت کے دن، جو اچھا کرنے والے ہیں ان کے چہرے چمکدار اور روشن ہوں گے، اور جو برا کرنے والے ہیں اور جن کے دل کالے ہیں ان کے منہ میں کالے ہو جائیں گے اس دن. فَأَمَّا الَّذِينَ اسْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ، تو رہے وہ لوگ جن کے چہرے سیاہ ہوئے، ان سے کہا جائے گا اَكَفَرْتُمْ بَعْدَ ایمَانِكُمْ، کیا تم اپنے ایمان کے بعد کفر کرتے رہے؟ ایمان کے بعد کفر کیا ہے؟ یہی اختلاف اور تفرقہ بازی. یعنی اپنے آپ کو مومن بھی کہتے تھے اور پھر اہل ایمان کے ساتھ تم اکٹھے نہیں تھے. فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ، چکھو عذاب کا مزہ بوجہ اس کے جو تم کفر کرتے تھے. تو آپ دیکھیے، یہاں پر ایک طرف حج کے انکار کو کفر کہا گیا، پیچھے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت سے انکار کو کفر کہا گیا، اور یہاں پر تفرقہ بازی کو کفر کہا گیا. وَأَمَّا الَّذِينَ ابْيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ فَفِي رَحْمَةِ اللَّهِ، رہے وہ لوگ جن کے چہرے سفید ہوں گے تو وہ اللہ کی رحمت میں ہوں گے. هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ، جس میں وہ ہمیشہ رہنے والے ہیں. تِلْكَ آيَاتُ اللَّهِ نَتْلُوهَا عَلَيْكَ بِالْحَقِّ وَمَا اللَّهُ يُرِيدُ ظُلْمًا لِلْعَالَمِينَ، یہ اللہ کی باتیں ہیں، اللہ کی آیات ہیں جو ہم تمہیں ٹھیک ٹھیک سنا رہے ہیں، کیونکہ اللہ دنیا والوں پر ظلم کرنے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتا کہ انہیں کچھ نہ بتائے اور پھر اچانک ان کو پکڑ لے. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ، زمین و آسمان کی ساری چیزوں کا مالک اللہ ہے اور سارے معاملات اللہ ہی کے حضور پیش ہوتے ہیں. کنتم خیر امت اخرجت للناس، تم بہترین امت ہو، امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ہیں اس میں سے، پھر تو ابشر، خوشخبری ہے آپ سب کے لیے کہ بہترین لوگ ہیں آپ. لیکن یہ اعزاز کب ملے گا؟ تأمرون بالمعروف، تم نیکی کا حکم دیتے ہو، جب تم نیکی کی طرف بلانے والے ہو. نیکی کی طرف کون بلاتا ہے؟ جو خود نیکی پر عمل بھی کر رہا ہو، جس کو نیکی کا شوق بھی ہو، جسے نیکی سے محبت ہو. جو چیز آپ کو خود پسند نہیں، آپ دوسروں کو اس کی طرف دعوت نہیں دے سکتے.
تو یہ کوئی زور زبردستی کا کام یا کسی خاص مصنوعی قسم کی ٹیکنیکل پروفیشنل قسم کی ٹریننگ دے کر لوگوں کو جبرن کسی کام پر کھڑے کرنے کا نام نہیں ہے. یہ تو انسان کے اندر سے آواز اٹھتی ہے کہ تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر, اور تم برائیوں سے روکتے ہو. یہ امت وسط جو کہ اللہ سبحانہ وتعالی اور اللہ کی مخلوق کے درمیان ایک واسطہ ہے, جو بہترین امت ہے, یہ اسی وقت بہترین کہلائے گی اور بہترین ہوگی, اور دنیا میں بھی بہترین مقام اسی وقت پائے گی جب اپنے اس فریضے کو پہچانے گی. اور یہاں پر آپ دیکھیے فرمایا اخرجت للناس, تم لوگوں کے لیے پیدا کیے گئے ہو, اور ہم صرف اپنی ہی ذات میں کھو کر رہ گئے, صرف خود کو دیکھتے ہیں, اپنے گھر کو, اپنے بچوں کو, اپنے آس پاس کی دنیا کو, جو ہم میں سے ہر ایک نے اپنا ایک کمفرٹ زون بنایا ہوا, صرف اسی تک نگاہ جاتی ہے, اور اس کے باہر دوسرے لوگ کہاں جا رہے ہیں, کس طرف دوڑے جا رہے ہیں, اور کن مشکلات کا شکار ہے, ان کا کوئی غم نہیں. وَتُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ, اور تم اللہ پر ایمان لاتے ہو. وَلَوْ آمَنَ أَهْلُ الْكِتَابِ لَكَانَ خَيْرًا لَّهُمْ, یہ اہل کتاب ایمان لاتے تو انہی کے حق میں بہتر تھا, اگرچہ ان میں سے کچھ لوگ مومن ہیں لیکن اکثریت ان کی فاسق ہے. اب آپ دیکھیے کہ اہل کتاب کو بھی یہی ذمہ داری دی گئی تھی لیکن انہوں نے یہ کام نہیں کیا, اس لیے ان سے یہ اعزاز لے لیا گیا. جریر کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا, جو کوئی ایسی قوم میں ہو جس میں اللہ کی نافرمانیاں کی جا رہی ہوں اور لوگ اس کو بدلنے پر قدرت رکھتے ہوں, اس کے باوجود وہ اصلاح نہ کریں, یعنی لوگوں کو نہ سمجھائیں, تو اللہ تعالیٰ ان سب کو ان کے مرنے سے پہلے عذاب دے گا. یعنی اگر آپ کے سامنے کوئی برائی ہو رہی ہے اور آپ اس کو روکتے نہیں تو پھر یہ حشر ہے. آپ نے روک دیا, کوئی نہ مانے, وہ اس کی اپنی مرضی ہے, لیکن ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ انسان برائی کو روکے. سب سے پہلے تو ہاتھ سے نہیں روک سکتے, تو زبان سے نہیں روک سکتے, تو دل میں برا جانے, اس پر اپنی ناپسندیدگی کا اظہار کرے, لیکن برے کام پر کبھی راضی نہ ہو. حذیفہ کہتے ہیں کہ تم بھلائی کا حکم دیتے رہو, برائی سے روکتے رہو, نیکی پر ابھارتے رہو, ورنہ اللہ تم سب کو عذاب سے تباہ کر دے گا, یا تمہارے برے لوگوں کو تم پر حکمران بنا دے گا. یہ عذاب کی ایک قسم ہے. اور تمہارے نیک لوگ دعائیں کرتے رہیں گے لیکن تمہاری دعائیں قبول نہ ہوں گی. تو یہ فریضہ ادا نہ کرنے والوں کے لیے ایک وعید ہے, دھمکی ہے. لیکن ظاہر ہے کہ اس کام کے کرنے سے پہلے انسان کو خود وہ کام سیکھنا بھی چاہیے, اور نیکی کا پتہ بھی ہونا چاہیے کہ کس چیز کو نیکی کہا گیا. پھر فرمایا لَن يَضُرُّكُمْ إِلَّا أَذَى, یہ تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے, زیادہ سے زیادہ بس کچھ ستا سکتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ جب تک کوئی ایک شخص اپنی پرائیویٹ لائف میں نماز روزہ کر رہا ہوتا نا, تو کسی کو اس سے کوئی سروکار نہیں ہوتا, کوئی اس کو کچھ نہیں کہتا. لیکن جس دن آپ نے اٹھ کے دوسرے کو کہا بھی چلو تم بھی نماز پڑھو, پھر آپ دیکھیں کہ کیا ریئیکشن ہوتا ہے. اور اگر آپ اپنے گھر سے باہر نکل کے دو سے چار لوگوں تک جاتے ہیں تو پھر دیکھیے کس قسم کی الزام تراشی آپ پر ہوتی, اور کیسی کیسی مشکلات سے آپ کو گزرنا پڑتا ہے. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ تسلی دے رہے ہیں, یہ تمہارے مخالف تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے, تمہیں کچھ نقصان نہیں دے سکتے, الا اذى, مگر چند منہ کی باتیں, تکلیف دہ باتیں, جھوٹا پروپیگنڈا, تمہارے خلاف الزام تراشی. وَإِن يُقَاتِلُوكُمْ يُوَلُّوكُمُ الْأَدْبَارَ, اور اگر یہ تم سے مقابلہ کریں تو پیٹ دکھائیں گے, پھر ایسے بے بس ہوں گے کہ کہیں سے ان کو مدد نہ ملے گی. یہ جہاں بھی پائے گئے یعنی اہل کتاب, ان پر ذلت کی مار ہی پڑی, کہیں اللہ کے ذمے یا انسانوں کے ذمے میں پناہ مل گئی تو یہ اور بات ہے, یہ اللہ کے غضب میں گھر چکے ہیں, ان پر محتاجی اور مغلوبی مسلط کر دی گئی ہے, اور یہ سب کچھ صرف اس وجہ سے ہوا ہے کہ یہ اللہ کی آیات سے کفر کرتے رہے, اور انہوں نے پیغمبروں کو ناحق قتل کیا, یہ ان کی نافرمانیوں اور زیادتیوں کا انجام ہے. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں خاص طور پر جو اہل کتاب میں سے لوگ آپ کی مخالفت پر تلے ہوئے تھے اور کسی صورت آپ کو سچا نبی نہیں مان رہے تھے, ان کے بارے میں یہ بات کہی گئی ہے. مگر سارے اہل کتاب یکساں نہیں, کتنے عدل کی بات ہے. ان میں سے کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو راہ راست پر قائم ہیں, یعنی وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئے ہیں. یتلون آیات اللہ آنا اللیل وہم یسجدون, وہ راتوں کو اللہ کی آیات پڑھتے ہیں اور اس کے آگے سجدہ ریز ہوتے ہیں. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ رات کو قرآن پڑھنا دن میں پڑھنے سے زیادہ افضل ہے, اور خصوصاً سجدوں کے ساتھ یعنی نماز کی حالت میں. اللہ اور روز آخرت پر ایمان رکھتے ہیں, نیکی کا حکم دیتے ہیں, برائیوں سے روکتے ہیں, بھلائی کے کاموں میں سرگرم رہتے ہیں, یہ صالح لوگ ہیں. جو نیکی یہ کریں گے اس کی ناقدری نہ کی جائے گی. یعنی کسی کا بیک گراؤنڈ کچھ بھی ہو سکتا ہے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کسی قوم یا قبیلے کا دشمن نہیں ہے,
کس چیز کو کنڈیم کرتا ہے؟ برائی کو. جو بھی غلط کام کرے, خواہ وہ کتنا بڑا پڑھا لکھا شخص ہو, کیا وہ پیپل آف دا بک کیوں نہ ہو, اللہ نے ان کو اعزاز بخشا یہ کہہ کے کہ کتاب والے لوگ, کیونکہ اس کے مقابلے میں ان پڑھ امی ان لیٹرڈ لوگ تھے جن کو کچھ پڑھنا لکھنا نہیں آتا تھا. تو ان پڑھ کے مقابلے میں پڑھے لکھے کی بات بہت ویلیو رکھتی ہے, لیکن ان کا پڑھنا لکھنا ان کو فائدہ نہ دیا جب انہوں نے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہیں مانی. تو بظاہر وہ اپنی قوم میں بڑے معزز تھے, لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نزدیک ذلیل ہو کر رہ گئے. کیونکہ جب کوئی انسان اپنے علم پر عمل نہیں کرتا اور اس علم کے مطابق اس کا ایکشن نہیں ہوتا, تو پھر صرف علم فائدہ نہیں دیتا, صرف علم عزت نہیں دیتا. اور جو عمل کرتا ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنی کتاب میں اس کی تعریف فرماتا ہے, جیسے کہ اس آیت میں تعریف کی گئی, واللہ علیم بالمتقین, اللہ پرہیزگار لوگوں کو خوب جانتا ہے. رہے وہ لوگ جنہوں نے کفر کا رویہ اختیار کیا, تو اللہ کے مقابلے میں ان کو ان کا مال کچھ کام نہ دے گا نہ اولاد, وہ تو آگ میں جانے والے لوگ ہیں اور آگ ہی میں ہمیشہ رہیں گے. جو کچھ وہ اپنی اس دنیا کی زندگی میں خرچ کر رہے ہیں, اس کی مثال اس ہوا کسی ہے جس میں پالا ہو, اور وہ لوگوں کی کھیتی پر چلے جنہوں نے اپنے اوپر آپ ظلم کیا ہے اور اسے برباد کر کے رکھ دے. اللہ نے ان پر ظلم نہیں کیا, در حقیقت یہ خود اپنے آپ پر ظلم کر رہے ہیں. یعنی اگر کسی کا ایمان درست نہیں, عقیدہ درست نہیں, تو اس کا اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنا بھی اس کو فائدہ نہیں دیتا. اس لیے یہ لوگ چیریٹی کے جتنے بھی بڑے پروگرام بنا لیں اور ملینز بھی اس میں خرچ کر دیں, تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے نزدیک اس کی کوئی وقت نہیں. کیونکہ اللہ تعالیٰ صرف ظاہری اعمال کو نہیں دیکھتا, بلکہ وہ دلوں کو دیکھتا ہے. یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم. تو قلب سلیم چاہیے جس میں اللہ پر ایمان اور اس ایمان کے جتنے بھی تقاضے ہیں وہ پورے ہوتے ہوں. پھر فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا بطانۃ من دونکم لا یألونکم خبالا, اے لوگو جو ایمان لائے ہو, اپنے گروہ کے علاوہ دوسروں کو اپنا رازدار نہ بناؤ, وہ خرابی کے کسی موقع سے فائدہ اٹھانے میں نہیں چوکتے. تمہیں جس چیز سے نقصان پہنچے وہی ان کو محبوب ہے, ان کے دل کا بغض ان کے منہ سے نکلا پڑتا ہے, اور جو کچھ اپنے سینوں میں چھپائے ہوئے ہیں وہ اس سے شدید تر ہے. ہم نے تمہیں صاف صاف ہدایات دے دی ہیں, اگر تم عقل رکھتے ہو تو ان سے تعلق رکھنے میں احتیاط برتو گے. تم ان سے محبت رکھتے ہو مگر وہ تم سے محبت نہیں رکھتے, حالانکہ تم کتب آسمانی کو مانتے ہو. جب وہ تم سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم نے بھی تمہارے رسول اور تمہاری کتاب کو مان لیا, مگر جب جدا ہوتے ہیں تو تمہارے خلاف ان کے غیظ و غضب کا یہ حال ہوتا ہے کہ اپنی انگلیاں چبانے لگتے ہیں. ان سے کہہ دو, اپنے غصے میں آپ جل مرو, اللہ دلوں کے چھپے ہوئے راز تک جانتا ہے. تمہارا بھلا ہوتا ہے تو ان کو برا معلوم ہوتا ہے, تم پر کوئی مصیبت آتی ہے تو یہ خوش ہوتے ہیں, مگر ان کی کوئی تدبیر تمہارے خلاف کارگر نہیں ہو سکتی, بشرطے کہ تم صبر سے کام لو اور اللہ سے ڈر کر کام کرتے رہو. یعنی جب انسان اپنی محبوب ترین چیزیں اللہ کے راستے میں قربان کرتے ہوئے اللہ کے احکامات پر عمل کرتا ہے اور پھر توقع یہ رکھتا ہے کہ میں تو اللہ کی راہ پہ چل رہا ہوں تو کیا ہونا چاہیے, پھول بچھنے چاہیے میرے راستے میں, اتنا بڑا کام کر رہا ہوں, لیکن ظاہری حقائق اس سے بالکل مختلف ہوتے ہیں, تو ایسی صورت میں پھر انسان گھبرا اٹھتا ہے. لیکن انسان کو کبھی بھی ظاہریت پر نہیں جانا چاہیے کہ اگر ظاہر میں کچھ مشکل آ رہی تو اللہ تعالیٰ ناراض ہے مجھ سے, ہرگز نہیں. اگر آپ صحیح ایمان کے ساتھ, سچے دل کے ساتھ, اخلاص کے ساتھ, تفرقہ بازی چھوڑ کر القلب متوجہ اللہ کی حالت میں اللہ کے دین کی خدمت کرتے ہیں, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ لازمن آپ کی قدردانی کرتا ہے. لیکن پھر وہ راستے میں مشکلات کیوں ڈالتا ہے؟ آپ کو صاف کرنے کے لیے. آپ یقین کیجئے کہ ہر مشکل میں فائدہ ہے. بعض اوقات انسان ایک چیز میں الجھا ہوتا ہے, الجھا ہوتا ہے, الجھا ہوتا ہے, اور اس کا کوئی حل اس کو مل نہیں رہا ہوتا, حالانکہ اس کو الجھنے کی بھی ضرورت نہیں, اس کو چھوڑ دینا ہی اس کا حل ہے, لیکن انسان اس کو نہیں چھوڑ پاتا. اتنے میں اچانک کوئی ایسی چیز آ کے لگتی ہے کہ وہ شاک جو لگتا ہے, وہ جو کرنٹ لگتا ہے, وہ اس کو وہ الجھاؤ بلا دیتا ہے اور اس کو یاد نہیں رہتا کہ میں کس پیچ و خم میں مبتلا تھا. وہ ساری سوچیں ایک طرف رہ جاتی اور آپ کو ایک نیا وینیو کھل جاتا ہے کہ نئی روشنی نظر آتی. جیسے سورج پھٹ کر نکلتا ہے تو ایک نیا دن طلوع ہو جاتا ہے, حالانکہ اس سے پہلے اندھیرے میں آپ کو کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا. تو دل پر بھی اسی طرح غموں کا اندھیرا آتا ہے. بعض اپنی بری عادتوں سے آپ نجات چاہتے ہیں اور اس کے لیے تدبیریں کرتے رہتے کرتے رہتے, لیکن کوئی تدبیر کام نہیں آتی, کوئی ٹپس کام نہیں آتی, کوئی طریقے کام نہیں آتے, کہ یکایک اللہ تعالیٰ آپ کو ایسے شوق سے گزارتا ہے کہ آپ کے اوپر بہت سی چیزیں روشن ہو کر آ جاتی ہیں سامنے. تو اس لیے
کبھی بھی اچھا کام کرنے کے بعد اگر آپ کو دنیا میں انسٹنٹ ریوارڈ نہیں ملا تو یہ نہ سوچیں کہ اس کام کا فائدہ نہیں، چلو پیچھے مڑتے ہیں، واپس چلتے ہیں، جیسے منافقین کا طرز عمل تھا. نہیں، قربانیاں تو دینی ہوگی ایک کے بعد ایک دفعہ. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، اور جب تم پسندیدہ چیز خرچ کر دو گے اللہ کے راستے میں تو اللہ اس کی قدر دانی کرے گا. لیکن وقتی آزمائشوں سے نبٹنے کا طریقہ کیا ہے؟ وہ ان تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا، اگر تم صبر کرو گے اور تقوی اختیار کرو گے تو ان کی چالیں تمہارا کچھ نہ بگاڑ سکیں گی. یعنی جو لوگ بھی تمہاری مخالفت کر رہے ہیں دین کے اس کام میں اللہ کے راستے میں، وہ مخالفتیں تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتی. ان اللہ بما یعملون محیط، بے شک اللہ ساتھ اس کے جو وہ عمل کرتے ہیں اس پر حاوی ہے، گھیرے میں لیے ہوئے ہے. وَإِذْ غَدَوْتَ مِنْ أَهْلِكَ تُبَوِّئُ الْمُؤْمِنِينَ مَقَاعِدَ لِلْقِتَالِ، یہاں سے جنگ احد پر تبصرہ شروع ہوگا. وَإِذْ غَدَوْتَ مِنْ أَهْلِكَ، اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، مسلمانوں کے سامنے اس موقع کا ذکر کرو جب تم صبح سویرے اپنے گھر سے نکلے تھے اور احد کے میدان میں مسلمانوں کو جنگ کے لیے جا بجا مامور کر رہے تھے، یعنی آپ خود فوج کو ڈسپلن کر رہے تھے، خود کمانڈ کر رہے تھے. واللہ سمیع علیم، اور اللہ ساری باتیں سنتا ہے اور بہت خبر رکھنے والا ہے. یاد کرو جب تم میں سے دو گروہ بزدلی دکھانے پر آمادہ ہو گئے، کیونکہ 1000 کا لشکر مدینہ سے نکلا تھا جنگ کرنے کے لیے، عبداللہ بن ابی جو منافقوں کا سردار تھا 300 لوگوں کو لے کر واپس آ گیا، ساتھ شریک نہیں ہوا، تو اس سے انصار کے کچھ لوگوں کے دل ڈر گئے. انہوں نے سوچا کہ یہ تو اتنے بڑے دشمن کا مقابلہ کرنے کے لیے تعداد کافی نہیں، تو ہم بھی واپس چلتے ہیں. لیکن اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کے دل تھام لیے، منافقین کے نہیں تھامے، انصار کے تھام لیے. واللہ ولیہما، اللہ ان کا دوست تھا، کیونکہ اللہ ایمان والوں کا دوست ہوتا ہے. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے اگر آپ کا ایمان خالص ہو، تو کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ مشکل وقت میں آپ کو تھام لے گا، اللہ کی مدد آپ کو حاصل ہوگی. لیکن اگر دل میں منافقت ہے تو چھوٹی سی آندھی بھی آپ کو گرا دے گی. اس منافقت سے نکلنے کے لیے اللہ تعالیٰ بندے کو تکلیف دہ حالات سے گزارتا ہے، حتیٰ کہ بندہ کھرا ہو کر مخلص مومن ہو جاتا ہے اور اللہ کی پسند کا بن جاتا ہے. تو ہم سب کو نوٹ کرنا چاہیے کہ مشکل وقت میں ہمارا طرز عمل کیا ہوتا ہے، ہم کہاں کھڑے ہوتے ہیں، آگے بڑھتے ہیں یا پیچھے ہٹتے ہیں. حالانکہ اللہ ان کی مدد پر موجود تھا. جن قبیلوں کے بارے میں یہ آیت نازل ہوئی وہ کہتے ہیں کہ اگرچہ اس میں ہمارا عیب بیان ہوا ہے لیکن ہمیں بہت پسند ہے یہ آیت، کیونکہ اس میں اللہ تعالیٰ نے ہم سے اپنی دوستی کی بات کی ہے. واللہ ولیہما، اللہ ان کا دوست اور مددگار تھا. تو اس لیے جس کا دوست اللہ بن جائے، اللہ کی مدد جس کو مل جائے، اس کی شانی کیا. اور مومنوں کو اللہ ہی پر بھروسہ رکھنا چاہیے. آخر اس سے پہلے جنگ بدر میں اللہ تمہاری مدد کر چکا تھا، حالانکہ اس وقت تم بہت کمزور تھے، لہذا تم کو چاہیے کہ اللہ کی ناشکری سے بچو، امید ہے کہ اب تم شکر گزار بنو گے. یاد کرو جب تم مومنوں سے کہہ رہے تھے کیا تمہارے لیے یہ بات کافی نہیں کہ اللہ 3000 فرشتے اتار کر تمہاری مدد کر دے، بے شک اگر تم صبر کرو اور خدا سے ڈرتے ہوئے کام کرو تو جس آن تمہارے دشمن تم پہ چڑھ کر آئیں گے اسی آن تمہارا رب 3000 نہیں 5000 صاحب نشان فرشتوں سے تمہاری مدد کرے گا. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اگر ایمان سچا ہوتا ہے تو مدد بھی زیادہ ملتی ہے. یہ بات اللہ نے تمہیں اس لیے بتا دی کہ تم خوش ہو جاؤ اور تمہارے دل مطمئن ہو جائیں. فتح و نصرت جو کچھ بھی ہے اللہ کی طرف سے ہے، جو بڑی قوت والا حکمت والا ہے، العزیز الحکیم ہے. لیقطع طرفا من الذین کفروا، اور یہ مدد وہ اس لیے بھی تمہیں دے گا تاکہ کفر کی راہ چلنے والوں کا ایک بازو کاٹ دے، یا ان کو ایسی ذلیل شکست دے کہ وہ نامرادی کے ساتھ پسپا ہو جائیں. لیس لک من الامر شیء، اے پیغمبر فیصلے کے اختیارات میں تمہارا کوئی حصہ نہیں، اللہ کو اختیار ہے، چاہے انہیں معاف کر دے چاہے سزا دے، کیونکہ وہ ظالم ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب ہے، جب جنگ احد میں آپ کا ایک دانت شہید ہو گیا تو اس وقت آپ نے یہ بات کہی کہ وہ قوم کیسے ہدایت پا سکتی ہے جو اپنے نبی کے ساتھ ایسا سلوک کرے، تو اس پر اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا کہ نہیں، کسی کو ہدایت دینا تو اللہ کا کام ہے. اگر آج کوئی شخص بڑے سے بڑا غلط کام بھی کر رہا ہے لیکن وہ اللہ کی طرف پلٹتا ہے تو اللہ اپنی رحمت سے اس کو سمیٹ لیتا ہے. تو ہمیں کسی کے بارے میں بھی ججمنٹل نہیں ہونا چاہیے. یاد رکھیے بڑے کام کا نقطہ، یاد رکھنے کی بات، برے سے برے انسان کو دیکھ کر بھی مایوس نہ ہو،
اور غلط سے غلط کام کرتے ہوئے انسان کے بارے میں بھی یہ نہ کہیں کہ اللہ اس کو نہیں بخشے گا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کون ہے مجھ پہ قسم کھانے والا, میں نے اس کو بخش دیا اور کہنے والے کو پکڑ لیا, اس کو نہیں بخشوں گا. ساری مخلوق اللہ کا کنبہ ہے, اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے محبت کرتا ہے اور انہیں مہلت دیتا ہے کہ وہ ہدایت کی طرف پلٹ آئیں. تو اس لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے, لوگوں سے اچھائی کی توقع رکھنی چاہیے. کیا اکرمہ بن ابی جہل اور خالد بن ولید مسلمان نہ ہو گئے تھے جو اسی لشکر میں شریک تھے اور جن کی وجہ سے یہ جیتی ہوئی جنگ مسلمان ہارے تھے جنگ احد؟ تو ہمیں ججمنٹل نہیں ہونا, نیور بی ججمنٹل. وللہ ما فی السماوات و ما فی الارض, زمین و آسمان میں جو کچھ ہے اس کا مالک اللہ ہے, جس کو چاہے بخش دے جس کو چاہے عذاب دے, وہ معاف کرنے والا اور رحیم ہے. اس جنگ میں ناکامی کی وجہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی تھی, اور جب مال غنیمت سامنے نظر آیا تو جن مسلمانوں کو یہ حکم دیا گیا تھا کہ دوسرا حکم آنے سے پہلے اپنی جگہ نہیں چھوڑنی, تو وہ بھی مال غنیمت اکٹھا کرنے کے لیے اپنی جگہ چھوڑ کر آ گئے تھے. تو اللہ سبحانہ وتعالی مسلمانوں کو بتا رہے ہیں کہ ابھی تمہارے اندر مال کی محبت ہے, جب تک وہ ختم نہیں ہوگی تم خالص نہیں ہو سکتے, اور جب تک تمہارا ہر کام خالص اللہ کے لیے نہ ہو تمہیں عظیم شان کامیابیاں حاصل نہیں ہو سکتی, وہ مقصد پورا نہیں ہو سکتا. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. تو اس موقع پر سود کی ممانعت کی گئی, کیونکہ سود بھی علامت ہے مال سے شدید محبت کی. تو جب تک انسان اللہ کی خاطر اس حرام کو چھوڑتا نہیں اس کا ایمان قابل اعتبار نہیں. اے لوگوں جو ایمان لائے, حالانکہ بظاہر دیکھنے میں لگتا ہے نا کہ جنگ احد کی بات ہو رہی, بیچ میں سود کی ممانعت. ہاں جنگ احد ہارے تم کیوں؟ مال کی محبت کی وجہ سے, تو اس کو نکال دو. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, یہ بڑھتا اور چڑھتا سود کھانا چھوڑ دو اور اللہ سے ڈرو, امید ہے کہ فلاح پاؤ گے. اس آگ سے بچو جو کافروں کے لیے مہیا کی گئی ہے, اور اللہ اور اس کے رسول کا حکم مان لو, توقع ہے کہ تم پر رحم کیا جائے گا. وساریو, دوڑ کے چلو, الی مغفرت من ربکم, اپنے رب کی بخشش کی طرف. وہ جنت عرضھا السماوات والارض اعدت للمتقین, اور اس جنت کی طرف جس کی چوڑائی آسمان و زمین کے برابر ہے, جو تقوی والوں کے لیے تیار کی گئی ہے. یعنی تم اگر اللہ کے لیے محبوب چیز خرچ کرو گے تو اللہ تعالیٰ ناقدری نہیں کرے گا, بدلے میں تمہیں اتنی بڑی جنت اور اپنی بخشش عطا کرے گا. کون ہیں وہ لوگ جو متقی کہلاتے ہیں؟ الذین ينفقون فی السراء والضراء, وہ جو تنگی اور خوشحالی میں خرچ کرتے ہیں, جو غصے کو پی جاتے ہیں, غصے کو بھی وہی کنٹرول کر سکتا ہے جو اپنی پسندیدہ چیز کو قربان کر سکے. اس وقت پسندیدہ چیز کیا ہوتی ہے؟ خوب بڑاس نکالنا. تو جب انسان اس کو روک لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی محبت پا لیتا ہے, اور دوسروں کے قصور معاف کر دے. ایسے لوگ محسنین ہیں, ایسے نیک لوگ اللہ کو بہت پسند ہیں. یہ جنت ان لوگوں کے لیے مہیا کی گئی ہے جو ہر حال میں اپنے مال خرچ کرتے ہیں, خواہ بدحال ہو یا خوشحال, جو غصے کو پی جاتے ہیں اور دوسروں کے قصور معاف کر دیتے ہیں. ایسے نیک لوگ اللہ کو بہت پسند ہیں, اور جن کا حال یہ ہے کہ اگر کبھی کوئی فحش کام ان سے سرزد ہو جاتا ہے یا کسی گناہ کا ارتکاب کر کے وہ اپنے اوپر ظلم کر بیٹھتے ہیں تو فوراً اللہ انہیں یاد آ جاتا ہے اور اس سے وہ اپنے قصوروں کی معافی چاہتے ہیں, کیونکہ اللہ کے سوا اور کون ہے جو گناہ معاف کر سکتا ہو, اور وہ جان بوجھ کر اپنے کیے پر اصرار نہیں کرتے. ایسے لوگوں کی جزا ان کے رب کے پاس یہ ہے کہ وہ ان کو معاف کر دے گا اور ایسے باغوں میں انہیں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی, وہاں وہ ہمیشہ رہیں گے. کیسا اچھا بدلہ ہے نیک عمل کرنے والوں کے لیے. تم سے پہلے بہت سے دور گزر چکے ہیں, زمین میں چل پھر کر دیکھ لو کہ ان لوگوں کا کیا انجام ہوا جنہوں نے اللہ کے احکام اور ہدایات کو جھٹلایا. یہ لوگوں کے لیے ایک صاف اور صریح تنبیہ ہے, جو اللہ سے ڈرتے ہیں ان کے لیے ہدایت اور نصیحت ہے. ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين. دل شکستہ نہ ہو, غم نہ کرو, تم ہی غالب رہو گے اگر تم مومن ہو. یعنی منافقت چھوڑ دو, ایمان کو کمزور کرنے والی چیزیں چھوڑ دو, تو مدد ہی مدد ہے اللہ کی طرف سے, برکتیں ہی برکتیں اور رحمتیں ہی رحمتیں ہیں. اس وقت اگر تمہیں چوٹ لگی ہے تو اس سے پہلے ایسی ہی چوٹ تمہارے مخالف فریق کو بھی لگ چکی ہے. جنگ احد میں 70 لوگ شہید ہوئے تھے, تو ان کی طرف اشارہ ہے کہ اتنا بڑا جانی نقصان ہو گیا, تو یاد رکھو بدر میں تمہارے دشمنوں کا بھی اتنا ہی نقصان ہوا تھا. یہ تو زمانے کے نشیب و فراز ہیں جنہیں ہم لوگوں کے درمیان گردش دیتے رہتے ہیں,
تم پر یہ وقت اس لیے لایا گیا ہے کہ اللہ دیکھنا چاہتا تھا کہ تم میں سچے مومن کون ہیں، اور ان لوگوں کو چھانٹ لینا چاہتا تھا جو واقعی راستے کے گواہ ہوں، کیونکہ ظالم لوگ اللہ کو پسند نہیں، اور وہ اس آزمائش کے ذریعے سے مومنوں کو الگ چھانٹ کر کافروں کی سر کو بھی کر دینا چاہتا تھا۔ کیا تم نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ یوں ہی جنت میں چلے جاؤ گے، حالانکہ ابھی اللہ نے یہ دیکھا ہی نہیں کہ تم میں کون لوگ ہیں جو اس کی راہ میں جانے لڑانے والے اور اس کی خاطر صبر کرنے والے ہیں۔ یعنی مشکلات تو اس لیے آتی ہیں کہ تمہارے ٹیمپرمنٹ دیکھ لیا جائے کہ تم کہاں کھڑے ہو۔ تم تو موت کی تمنائیں کر رہے تھے، یعنی جو جنگ بدر میں شریک نہ ہو سکے وہ آرزو کر رہے تھے کہ اب نیکسٹ کوئی موقع آئے تو ہم بھی شہید ہوں، مگر یہ اس وقت کی بات تھی جب موت سامنے نہ آئی تھی، لو اب وہ تمہارے سامنے آ گئی اور تم نے اسے آنکھوں سے دیکھ لیا، کیونکہ اتنی افراتفری ہو گئی تھی فتح شکست میں بدلتے ہوئے کہ مخالفین نے جب پیچھے سے حملہ کر دیا تو مسلمان اپنے آپ کو سنبھال نہ سکے، اور ایک کے بعد ایک شہید ہو رہا تھا، حتیٰ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی شہید ہونے کی خبر مشہور ہو گئی، اور اس سے صحابہ کے دل اور چھوٹے ہو گئے کہ اب آپ ہی باقی نہیں رہے تو ہم کس کے لیے لڑیں۔ تو یہاں بھی پھر اصلاح کر دی گئی کہ نہیں، تمہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی نہیں لڑنا، کس کے لیے لڑنا ہے؟ صرف اللہ کے لیے، اسی کو اللہ تعالیٰ قبول کرتا ہے، اسی کو اللہ قبول کرتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ایمان کا حصہ ہے، لیکن جب اللہ کی راہ میں کوئی کام کرنے کا وقت آئے تو پھر لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، ساری محبتوں کو اللہ کی محبت پر قربان کرنا ہوتا ہے، اور سب سے بڑھ کر اللہ سے محبت کرنا ہوتی ہے۔ اس لیے یہاں پر یہ بتایا گیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے سوا کچھ نہیں کہ بس ایک رسول ہیں، ان سے پہلے اور رسول بھی گزر چکے، پھر کیا اگر وہ مر جائیں یا قتل کر دیے جائیں تو تم لوگ الٹے پاؤں پھر جاؤ گے؟ یاد رکھو جو الٹا پھرے گا وہ اللہ کا کچھ نقصان نہیں کرے گا، البتہ جو اللہ کے شکر گزار بندے بن کر رہیں گے، یعنی اس دکھ اور تکلیف کے عالم میں بھی سنبھلے رہیں گے پھر بھی شکر کریں گے، تو اللہ تعالیٰ انہیں اس کی جزا دے گا۔ مومن ہر حال میں اللہ کا شکر گزار ہوتا ہے۔ بڑے سے بڑا صدمہ، ہمارے لیے سب سے بڑا صدمہ کیا ہو سکتا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات، کیونکہ ہمیں آپ اپنے والدین سے بھی زیادہ محبوب ہیں۔ تو اس لیے جب کبھی تاریخ میں، ہسٹری میں، سیرت کی کتابوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا منظر پڑھا جاتا ہے تو آنسو رکتے نہیں، لازمن آنکھیں بھیگ جاتی ہیں، لیکن اس پر بھی الحمدللہ کہ اللہ کا فیصلہ ہے، اس لیے قبول ہے، اس میں بھی اللہ کی حکمت ہے، یہ بھی اس کی مشیت کے تحت ہوا ہے۔ وَسَيَجْزِ اللَّهُ الشَّاكِرِينَ، اس بڑے صدمے کو خوش اسلوبی سے سہ جانے والے شاکرین ہیں۔ بڑے سے بڑے غم اور دکھ کو سہنا اور اچھے انداز میں سہنا، یہی شکر ہے۔ شکر صرف نعمت کے ملنے پر نہیں ہوتا، شکر اس موقع پر بھی ہوتا ہے جب انسان اپنی پیاری چیز کو اللہ کے راستے میں قربان کر دیتا ہے، اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کی خوشی کے لیے، اس کے فیصلوں پر ایمان لاتے ہوئے۔ پھر فرمایا، کوئی ذی روح اللہ کے اذن کے بغیر نہیں مر سکتا، موت کا وقت تو لکھا ہوا ہے، جو شخص ثواب دنیا کے ارادے سے کام کرے گا اس کو ہم دنیا میں سے ہی دے دیں گے، اور جو ثواب آخرت کے ارادے سے کام کرے گا وہ آخرت کا ثواب پائے گا، اور شکر کرنے والوں کو ہم ان کی جزا ضرور عطا کریں گے۔ اس سے پہلے کتنے ہی نبی ایسے گزر چکے ہیں جن کے ساتھ مل کر بہت سے اللہ والوں نے جنگ کی، اللہ کی راہ میں جو مصیبتیں ان پر پڑی ان سے وہ دل شکستہ نہیں ہوئے، انہوں نے کمزوری نہیں دکھائی، وہ باطل کے آگے سر نگو نہیں ہوئے۔ ایسے ہی صابروں کو اللہ پسند کرتا ہے، ان کی دعا بس یہی تھی، ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا فی امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین فآتاہم اللہ ثواب الدنیا وحسن ثواب الآخرہ واللہ یحب المحسنین۔ ان کی دعا بس یہ تھی کہ اے ہمارے رب، ہماری غلطیوں اور کوتاہیوں پر ہمیں معاف کر دے، اس سے درگزر فرما، ہمارے کام میں تیرے حدود سے جو کچھ تجاوز ہو گیا اسے معاف کر دے، ہمارے قدم جما دے، اور کافروں کے مقابلے میں ہماری مدد فرما۔ آخر کار اللہ نے ان کو دنیا کا ثواب بھی دیا اور اس سے بہتر ثواب آخرت بھی عطا کیا، اللہ کو ایسے ہی نیک عمل لوگ پسند ہیں۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اگر تم ان کے اشاروں پر چلو گے جنہوں نے کفر کی راہ اختیار کی تو وہ تم کو الٹا پھیر لے جائیں گے، یعنی تمہیں ہر حال میں ایمان پر قائم رہنے کے لیے اللہ کی اطاعت کرنی ہے، اور تم نامراد ہو جاؤ گے، ان کی باتیں غلط ہیں، حقیقت یہ ہے کہ اللہ تمہارا حامی و مددگار ہے اور وہ بہترین مدد کرنے والا ہے۔
عنقریب وہ وقت آنے والا ہے جب ہم منکرین حق کے دلوں میں روب بٹھا دیں گے، اس لیے کہ انہوں نے اللہ کے ساتھ ان کو خدائی میں شریک ٹھہرایا، جن کے شریک ہونے پر اللہ نے کوئی سند نازل نہیں کی، ان کا آخری ٹھکانہ جہنم ہے اور بہت ہی بری ہے وہ قیامگاہ جو ان ظالموں کو نصیب ہوگی. اللہ نے تائید و نصرت کا جو وعدہ تم سے کیا تھا وہ تو اس نے پورا کر دیا. ابتدا میں اس کے حکم سے تم ہی ان کو قتل کر رہے تھے، یعنی جنگ احد کی طرف اشارہ، مگر جب تم نے کمزوری دکھائی اور اپنے کام میں باہم اختلاف کیا، وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا، اس کے کیا فائدے ہیں کہ اللہ کی مدد آتی ہے، اور اگر اس کو چھوڑ دیا جائے تو اختلاف ہوتا ہے، اور اختلاف ہوتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے، دنیا میں بھی مشکلات آتی ہیں. صحابہ کرام پر جنگ احد کی مشکل کیوں ٹوٹی؟ کیونکہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حکم کی خلاف ورزی کی. اور بائی دوے واتسمو بحبل اللہ جمیعن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو اس کتاب میں حکم آئے ہیں ان پر عمل کرو، یعنی جو اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول تمہیں کرنے کو کہہ رہے ہیں ان کو کر کے دکھاؤ، کیونکہ اگر تم اس کو نہیں کرتے تو پھر اللہ کی مدد تم سے اٹھ جائے گی، جیسے جنگ احد میں ہوا. حالانکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیچ میں تھے، اس کے باوجود فتح شکست میں بدل گئی. تو دین کا معاملہ بہت نازک معاملہ ہے، اس میں ہر شخص کے اپنے اپنے اخلاص کو پرکھا جائے گا اور اس کے طریقے کو دیکھا جائے گا. مگر جب تم نے کمزوری دکھائی اور اپنے کام میں باہم اختلاف کیا، اور جو ہی کہ وہ چیز اللہ نے تمہیں دکھائی جس کی محبت میں تم گرفتار تھے، یعنی مال غنیمت، تو تم اپنے سردار کے حکم کی خلاف ورزی کر بیٹھے. اس لیے کہ تم میں سے کچھ لوگ دنیا کے طالب تھے اور کچھ آخرت کی خواہش رکھتے تھے، تب اللہ نے تمہیں کافروں کے مقابلے میں پسپا کر دیا تاکہ وہ تمہاری آزمائش کرے، اور حق یہ ہے کہ اللہ نے پھر بھی تمہیں معافی کر دیا، کیونکہ مومنوں پر اللہ بڑی نظر عنایت رکھتا ہے. یاد کرو جب تم بھاگے چلے جا رہے تھے، کسی کی طرف پلٹ کر دیکھنے کا ہوش تک نہ تھا، اور رسول تمہارے پیچھے تمہیں پکار رہے تھے، اس وقت تمہاری اس روش کا بدلہ اللہ نے تمہیں یہ دیا کہ تم کو رنج پر رنج دیے تاکہ آئندہ کے لیے تمہیں یہ سبق ملے، آئندہ کے لیے تمہیں یہ سبق ملے کہ جو کچھ تمہارے ہاتھ سے جائے یا جو مصیبت تم پر نازل ہو تم اس پر غمگین نہ ہو. یعنی بعض اوقات اللہ سبحانہ وتعالی انسان کو پختہ کرتا ہے بڑے کام کے لیے. ہم امت وسط ہیں، بہترین امت ہیں، لوگوں کے لیے پیدا کیے گئے ہیں، نیکی کا حکم دینا ہے، برائی سے روکنا ہے، جس کے نتیجے میں بڑی بڑی مخالفتیں سامنے آنی ہیں، اس کے لیے مضبوط دل مضبوط ارادوں کی ضرورت ہے، جمنے کے لیے، اس کام کو کرتے رہنے کے لیے، اور مضبوط بننے کے لیے پھر مختلف طرح کے امتحانوں سے گزارا جاتا ہے، ٹھوک بجا کے دیکھا جاتا ہے کہ یہ شخص اللہ کے آنریبل کام کے قابل ہے بھی یا نہیں. موسیٰ علیہ السلام کو کس مشقت سے گزارا گیا اور پھر آخر میں سرٹیفکیٹ دے دیا گیا، واصطنعتک لنفسی، میں نے تمہیں اپنے کام کا بنا لیا. اللہ کے کام کا بننے کے لیے انسان کے اندر بہت سی کوالٹیز ہونی چاہیے. دنیا میں کوئی اعلیٰ جاب حاصل کرنے کے لیے انسان کو کیا کرنا پڑتا ہے؟ سخت محنت، معمولی طریقوں سے بات نہیں بنتی، اور مسلسل محنت. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے دین کی خدمت کے لیے انسان کو کچھ بھی نہیں کرنا پڑے، اور ایسے ہی ہر قسم کے لوگ اس میں شامل ہو جائیں اور اس کاز کو نقصان پہنچاتے رہیں. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہر ایک کو اپنے طریقے کے مطابق ٹیسٹ سے گزارتا ہے، اور جب یہ دیکھتا ہے کہ یہ شخص واقعی اللہ تعالیٰ کی بات ماننے والا ہے، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کو دنیا اور آخرت میں بہترین کامیابیوں سے نوازتے ہیں. یاد کرو جب تم بھاگے چلے جا رہے تھے، کسی کی طرف پلٹ کر دیکھنے تک کا ہوش نہ تھا، اور رسول تمہارے پیچھے تم کو پکار رہے تھے، اس وقت تمہاری اس روش کا بدلہ اللہ نے تمہیں یہ دیا کہ تم کو رنج پر رنج دیے تاکہ آئندہ کے لیے تمہیں یہ سبق ملے کہ جو کچھ تمہارے ہاتھ سے جائے یا جو مصیبت تم پر نازل ہو اس پر تم غمگین نہ ہو، اللہ تمہارے سب اعمال سے باخبر ہے. اس غم کے بعد پھر اللہ نے تم میں سے کچھ لوگوں پر ایسی اطمینان کی سی حالت طاری کر دی کہ وہ اونگنے لگے، مگر ایک دوسرا گروہ جس کے لیے ساری اہمیت بس اپنے مفاد کی تھی اللہ کے متعلق طرح طرح کے جاہلانہ گمان کرنے لگا جو سراسر خلاف حق تھے. یہ لوگ اب کہتے ہیں کہ اس کام کے چلانے میں ہمارا بھی کوئی حصہ ہے، اشارہ منافقین کی طرف جو شہر سے باہر نکل کے جنگ کرنا ہی نہیں چاہتے تھے. تو جب ان کی نہیں مانی گئی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم عام مسلمانوں کے مشورے سے باہر نکلے اور شکست ہوئی، تو پھر انہیں خوب باتیں بنانے کا موقع مل گیا. یہ کہنے لگے ہماری تو کوئی بات ہی نہیں مانتا، ہماری تو سنی ہی نہیں جاتی، ہمارا تو کوئی مشورہ قبول نہیں کرتا، اس لیے ہم سے کیا توقع رکھتے ہو؟ ان سے کہیے کسی کا کوئی حصہ نہیں، اس کام کے سارے اختیارات اللہ کے ہاتھ میں ہیں. دراصل یہ لوگ اپنے دلوں میں جو بات چھپائے ہوئے ہیں اسے تم پر ظاہر نہیں کرتے، ان کا اصل مطلب یہ ہے
کہ اگر قیادت کے اختیارات میں ہمارا کچھ حصہ ہوتا تو یہاں ہم نہ مارے جاتے۔ ان سے کہہ دو، اگر تم اپنے گھروں میں بھی ہوتے تو جن لوگوں کی موت لکھی ہوئی تھی وہ خود اپنی قتل گاہوں کی طرف نکل آتے، اور یہ معاملہ جو پیش آیا یہ تو اس لیے تھا کہ جو کچھ تمہارے سینوں میں پوشیدہ ہے اللہ اسے آزما لے، اور جو کھوٹ تمہارے دلوں میں ہے اسے چھانٹ دے، اللہ دلوں کا حال خوب جانتا ہے۔ تم میں سے جو لوگ مقابلے کے دن پیٹ پھیر گئے تھے ان کی اس لغزش کا سبب یہ تھا کہ ان کی بعض کمزوریوں کی وجہ سے شیطان نے ان کے قدم ڈگمگا دیے تھے، اللہ نے انہیں معاف کر دیا، اللہ بہت درگزر کرنے والا اور بردبار ہے۔ اے لوگو، جو ایمان لائے ہو، کافروں کی سی باتیں نہ کرو کہ جن کے عزیز و اقارب اگر کبھی سفر پر جاتے ہیں یا جنگ میں شریک ہوتے ہیں اور وہاں کسی حادثے سے دوچار ہو جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ اگر وہ ہمارے پاس ہوتے تو نہ مارے جاتے۔ یہ جملہ کہنے کی اجازت نہیں۔ اگر کوئی شخص گھر سے نکلا، ایکسیڈنٹ ہو گیا، اس کی ڈیتھ ہو گئی، تو عام طور پر لوگ کیا سوچتے ہیں؟ کاش وہ باہر نہ جاتا، اگر نہ جاتا تو نہ مرتا۔ کیا ایسا ہی تھا؟ نہیں، جس نے مرنا تھا اسے اپنی جگہ پہنچنا ہی تھا، کیونکہ اللہ نے موت کا صرف وقت نہیں جگہ بھی لکھی ہوئی، اور اس میں صرف اللہ کا حکم نافذ ہوتا ہے۔ انسان اپنی احتیاطی تدابیر کر سکتا ہے، لیکن جب موت آتی ہے تو احتیاطی تدبیر کام نہیں آتی۔ تو اس قسم کے جملے نہیں بولنے چاہیے، اس کو کافروں کی سی باتیں کہا گیا ہے۔ اللہ اس قسم کی باتوں کو ان کے دلوں میں حسرت اور اندوہ کا سبب بنا دیتا ہے تاکہ پھر غم نکلتا ہی نہیں، ورنہ اصل مارنے اور جلانے والا تو اللہ ہی ہے، اور تمہاری حرکات پر وہی نگران ہے۔ اگر تم اللہ کی راہ میں مارے جاؤ یا مر جاؤ تو اللہ کی جو رحمت اور بخشش تمہارے حصے میں آئے گی وہ ان ساری چیزوں سے زیادہ بہتر ہے جنہیں یہ لوگ جمع کرتے ہیں۔ یعنی اللہ کے راستے میں مرنا بھی اعزاز کی بات ہے، اور خواہ تم مرو یا مارے جاؤ، بہرحال تم سب کو سمٹ کر جانا اللہ ہی کی طرف ہے۔ یعنی اگر تمہیں کوئی مارے گا نہیں تو خود بھی بستر پر مر ہی جاؤ گے، یا کسی اور طریقے سے۔ پھر فرمایا، فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ۔ یہ اللہ کی بڑی رحمت ہے کہ آپ ان لوگوں کے لیے بہت نرم مزاج واقع ہوئے ہیں۔ یہ لیڈر کی خوبی بتائی جا رہی، ورنہ اگر کہیں تم تند خو سنگ دل ہوتے یہ سب تمہارے گرد و پیش سے چھٹ جاتے، تمہیں چھوڑ جاتے۔ ان کے قصور معاف کر دو، ان کے حق میں دعائیں مغفرت کرو، اور دین کے کام میں ان کو بھی شریک مشورہ رکھو، یعنی ان کی غلطیاں ان کے اخلاص کی بنا پر، ان کی قربانیوں کو دیکھتے ہوئے، ان کے ماضی کے اچھے کاموں کو دیکھتے ہوئے معاف کر دی جائیں۔ پھر جب تمہارا عزم کسی رائے پر مستحکم ہو جائے تو اللہ پر بھروسہ کرو، اللہ کو وہ لوگ پسند ہیں جو اسی کے بھروسے پر کام کرتے ہیں۔ اللہ تمہاری مدد پر ہو تو کوئی طاقت تم پر غالب آنے والی نہیں، وہ تمہیں چھوڑ دے تو اس کے بعد کون ہے جو تمہاری مدد کر سکتا ہو؟ بس جو سچے مومن ہیں ان کو اللہ ہی پر بھروسہ رکھنا چاہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب لوگوں کے لیے رحمت للعالمین بنا کر بھیجے گئے، لیکن اہل ایمان کے لیے اب خاص طور پر بہت مہربان تھے۔ انس بن مالک کہتے ہیں کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چل رہا تھا، آپ کے جسم پر نجران کی بنی ہوئی موٹی حاشیے کی ایک چادر تھی، اتنے میں ایک دیہاتی نے آپ کو پکڑ لیا اور آپ کی چادر کو پکڑ کے اتنی زور سے کھینچا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مونڈے پر دیکھا کہ اس کے زور سے کھینچے جانے کی وجہ سے چادر کے حاشیے کا نشان پڑ گیا۔ پھر اس نے کہا، اے محمد، مجھے اللہ کے اس مال میں سے دینے کا حکم دیجئے جو آپ کے پاس۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی طرف متوجہ ہوئے، پھر مسکرائے اور آپ نے اسے دینے کا حکم دیا۔ اپنے آپ کو اس جگہ رکھ کے دیکھیے کہ آپ جا رہے ہیں، اگر کوئی زور سے آپ کا دوپٹہ کھینچ کے پیچھے سے سکارف اتار دے اور کہے وہ جو آپ کے پاس پیسے ہیں وہ ذرا مجھے بھی دیں، انسٹنٹ ریاکشن کیا ہوگا؟ کیا ہونا چاہیے؟ سنت کیا ہے؟ اور خصوصاً اگر آپ دین کے مبلغ ہیں۔ بات یہ کہ جب ہم نے غلط کام کرنا ہوتا ہے نا، جب ہم نے کوئی غلط کام کرنا ہوتا ہے یا بد اخلاقی کا مظاہرہ کرنا ہوتا ہے تو ہم بڑی بڑی تاویلیں کر لیتے ہیں اور اپنے غلط کو جسٹیفائی کرتے رہتے ہیں۔ میں تو ہوں ہی ایسی، ہمارا تو خاندان ہی بڑے غصے والا ہے اور ہمارا تو جو پیچھے جو ماحول ہے وہ ہی بہت جڈ قسم کا ہے، اس لیے ہم پولائٹ نہیں ہو سکتے۔ نہیں، ہمارے لیے معیار نہ خاندان ہے اور نہ ہمارا مزاج ہے اور نہ کچھ اور، ہمارے لیے معیار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور جب انسان کے اندر یہ نرمی آتی ہے تو یہ نرمی خیر ہی خیر لاتی۔ آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نرمی پر اتنا دیتا ہے جتنا کسی اور چیز پر نہیں دیتا۔ تو آپس میں بھی ایک دوسرے کے ساتھ نرمی اور ہمدردی، کسی کی بات اگر بری لگ بھی گئی ہے تو اس کو اگنور کر دیں، تھوڑا صبر کر لیں، آپ دیکھیں گے دو تین دن کے بعد پھر دل ٹھیک ہو جائے گا، کیونکہ دل ایک حالت میں رہتا نہیں، پھر وہ اپنی اصل پہ لوٹ آتا ہے۔
تو اگر آپ اچھے دل کے مالک ہیں تو آپ کا دل اچھی حالت میں لوٹائے گا. پھر فرمایا کسی نبی کا یہ کام نہیں ہو سکتا, کسی نبی کا یہ کام نہیں ہو سکتا کہ وہ خیانت کر جائے, اور جو کوئی خیانت کرے تو وہ اپنی خیانت سمیت قیامت کے دن حاضر ہو جائے گا. اللہ کے مال میں سے اگر کوئی چراتا ہے تو قیامت کے دن سامنے لے آئے گا. پھر ہر شخص کو اس کی کمائی کا پورا پورا بدلہ مل جائے گا, اور کسی پر کچھ ظلم نہ ہوگا. بھلا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جو شخص ہمیشہ اللہ کی رضا پر چلنے والا ہو وہ اس شخص کے سے کام کرے جو اللہ کے غضب میں گر گیا ہو, اور جس کا آخری ٹھکانہ جہنم ہو جو بدترین ٹھکانہ ہے. اللہ کے نزدیک دونوں قسم کے آدمیوں میں بدر جہاں فرق ہے, اور اللہ سب کے اعمال پر نظر رکھتا ہے. در حقیقت اہل ایمان پر تو اللہ نے یہ بہت بڑا احسان کیا. لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین. در حقیقت اہل ایمان پر تو اللہ نے یہ بہت بڑا احسان کیا کہ ان کے درمیان خود انہی میں سے ایک ایسا پیغمبر اٹھایا جو اس کی آیات انہیں سناتا ہے, ان کی زندگیوں کو سنوارتا ہے, ان کو کتاب اور حکمت کی تعلیم دیتا ہے, حالانکہ اس سے پہلے یہی لوگ سری گمراہیوں میں پڑے ہوئے تھے. تو گویا ان چار چیزوں کا ملنا اللہ کی خاص رحمت اور عنایت سے ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے اہل عرب کے ان لوگوں کو چن لیا کہ ان میں ایک رسول بھیجا جائے جو انہیں یہ سب کچھ سکھائے, اور الحمدللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چھوڑا ہوا یہ ورثہ آج بھی ہمارے درمیان موجود ہے. کتاب و سنت, تعلیم اور تلاوت اور تزکیہ, اور یہ ہم پر ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے اس احسان سے کتنے مستفید ہوتے ہیں. اولما اصابتکم مصیبۃ قد اصبتم مثلیہا قلتم انا ھذا قل ہوا من عند انفسکم ان اللہ علی کل شیء قدیر. اور یہ تمہارا کیا حال ہے کہ جب تم پر مصیبت آ پڑی تو تم کہنے لگے یہ کہاں سے آئی, حالانکہ جنگ بدر میں اس سے دگنی مصیبت تمہارے ہاتھوں فریق مخالف پر پڑ چکی ہے. قل ہوا من عند انفسکم, کہیے یہ مصیبت تمہاری اپنی لائی ہوئی ہے, تمہارے اپنے نفسوں کی طرف سے ہے. اللہ ہر چیز پر قادر ہے. آزمائش کیوں آتی ہے؟ انسان کی اصلاح کے لیے, انسان کو نکھارنے کے لیے. لیکن آزمائش میں مومن اور منافق کا رویہ فرق ہوتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومن کی مثال کھیتی کی کومپل کی طرح ہے, ہوا اسے الٹ پلٹ کرتی رہتی. چھوٹی چھوٹی کومپلیں نکلتی ہیں نا, تو ہوا چلتی ہے تو وہ ساتھ ساتھ جھولتی رہتی ہیں, کبھی اسے گرا دیتی ہے کبھی سیدھا کر دیتی, یہاں تک کہ اس کی موت کا وقت آ جاتا ہے, یعنی اس پودے کو کاٹ لیا جاتا ہے. اور منافق کی مثال سنوبر کے درخت کی طرح ہے جو اپنے تنے پر مضبوط کھڑا رہتا ہے, اس کو کوئی بھی نقصان نہیں پہنچتا یہاں تک کہ ایک ہی دفعہ جڑ سے اکھڑ جاتا ہے, یعنی اس کی اکڑ ختم ہی نہیں ہوتی, پھر موت ہی اس کو پکڑ کے گراتی ہے, اس سے پہلے وہ سبق نہیں لیتا. تو ہم سب کو پودے کی طرح ہونا چاہیے. ٹھیک ہے کبھی گر گئے, کبھی غلطی ہو گئی, کبھی پیچھے ہو گئے, کبھی آگے ہو گئے, کبھی سیدھے ہو گئے, کبھی پھر گر گئے, کبھی ایمان نیچے ہو گیا, کبھی اوپر ہو گیا, یہ ہوتا رہے گا ساری زندگی. کبھی سخت تکلیف ہوتی ہے, کسی کی طرف سے کوئی بات ایسی پہنچتی تو انسان تھوڑی دیر کے لیے ڈاؤن فیل کرتا ہے, پھر اٹھ کھڑا ہوتا ہے, پھر اٹھ کھڑا ہوتا ہے. اس وقت بھی ہمیشہ یہ کہیں کہ اس میں بھی خیر ہے, اس میں بھی خیر ہے. لٹرلی بعض باتیں ایسی ہوتی ہیں جو بھونچال سے کم نہیں ہوتی. بعض اوقات لوگ آپ کو آ کر ایسی خبر کوئی سناتے ہیں کہ آپ کی روح کانپ اٹھتی. اچھا اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ کبھی آپ پر ایسی کیفیت گزری کہ کسی خبر نے آپ کو سخت تکلیف دی ہو, سخت شدید ترین اندر سے آپ کو ہلا مارا ہو, اس میں جس چیز کو آپ کبھی ایکسپیکٹ ہی نہ کر رہے ہیں, اس کے بعد آپ ایک نئے انسان بن کے نکلتے ہیں, اور جو آپ کے دل کے اندر اور الجھنے ہوتی ہیں وہ سب نکل چکی ہوتی ہیں, ایک نئی زندگی ملتی ہے آپ کو. مومن پھر اٹھ کے بیٹھ جاتا ہے اور اللہ کا شکر ادا کرتا ہے جس نے اسے اس کیفیت سے گزارا, اس اندھیرے سے گزار کر پھر روشنی دے دی. تو ایز لانگ ایز اللہ کی مدد ساتھ رہے تو تکلیف انسان کا کچھ نہیں بگاڑتی, بلکہ اس کے درجات بلند کرتی, اس کے اخلاق کو بہتر کرتی, اس کے ایمان کو مضبوط کرتی, اسے پہلے سے بہتر انسان بناتی, لیکن منافق کو ختم کر کے رکھ دیتی. جو نقصان لڑائی کے دن تمہیں پہنچا وہ اللہ کے اذن سے تھا, یعنی اللہ نے خود پہنچایا, کیونکہ اللہ تعالیٰ جب کسی قوم سے محبت کرتا ہے تو انہیں آزمائش میں مبتلا کر دیتا ہے. پھر جو شخص صبر کرتا ہے اسے صبر ملتا ہے, اور جو جزا فضا کرتا ہے اس کے لیے جزا فضا ہے.
یعنی یہ نقصان اس لیے تھا کہ اللہ دیکھ لے کہ تم میں سے مومن کون ہے اور منافق کون. اللہ نفاق کو دور کرنے کے لیے آزماتا ہے وہ منافق کہ جب ان سے کہا گیا آؤ اللہ کی راہ میں جنگ کرو یا کم از کم اپنے شہر کی مدافعت ہی کرو تو کہنے لگے اگر ہمیں علم ہوتا کہ آج جنگ ہوگی تو ہم ضرور تمہارے ساتھ چلتے. یہ بات جب وہ کہہ رہے تھے اس وقت وہ ایمان کی بنسبت کفر سے زیادہ قریب تھے. وہ اپنی زبانوں سے وہ باتیں کہتے ہیں جو ان کے دلوں میں نہیں ہوتی اور جو کچھ وہ دلوں میں چھپاتے ہیں اللہ اسے خوب جانتا ہے. یہ وہی لوگ تو ہیں جو خود تو بیٹھے رہے اور ان کے جو بھائی بند لڑنے گئے اور مارے گئے ان کے متعلق انہوں نے کہہ دیا کہ اگر وہ ہماری بات مان لیتے تو نہ مارے جاتے, یعنی ان کے نکلنے پر بھی اعتراض. ان سے کہو اگر تم اپنے اس قول میں سچے ہو تو خود تمہاری موت جب آئے اسے ٹال کر دکھانا. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا, جو لوگ اللہ کی راہ میں مارے جائیں انہیں تم مردہ نہ کہو, بل احیاء بلکہ وہ زندہ ہیں, عند ربهم يرزقون اپنے رب کے پاس رزق دیے جا رہے ہیں, فرحین بما آتاهم الله من فضله خوش ہیں اس پر جو اللہ نے ان کو اپنے فضل سے عطا کیا, ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم اور خوشخبری پاتے ہیں خوشیاں منا رہے ہیں ان لوگوں کے بارے میں جو ابھی ان سے نہیں آ ملے, من خلفہم جو ان کے پیچھے ہیں ابھی وہ بھی اسی راہ پہ چل رہے ہیں, ان کے لیے خوش ہوتے ہیں کہ ان کو بھی یہی انجام ملے گا. اللہ خوف علیہم ولا ہم یحزنون کہ ان کے لیے نہ کوئی خوف ہے نہ کوئی غم ہے. یہ اتنا بڑا مقام اتنا بڑا درجہ کس کو ملا؟ اس کو جس نے اپنی محبوب ترین چیز کو خرچ کیا, اور وہ کون سی چیز ہے؟ جان. جان دی ہوئی اسی کی تھی کہ حق تو یہ کہ حق ادا نہ ہوا. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون, کیونکہ جب کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ یا اللہ مجھے شہادت کی موت چاہیے تو وہ دراصل کیا مانگ رہا ہوتا ہے؟ تیرے راستے میں میری جان لے لی جائے, جان پیش کر رہا ہوتا ہے. تم میں سے کتنے لوگ ہیں جو سچے دل سے یہ دعا مانگتے ہیں؟ کیونکہ اپنی جان اتنی پیاری ہے کہ وہ پھر مانگتے بھی ہیں تو ڈر ڈر کے مانگتے ہیں کہ کہیں مری نہ جائیں. جی تو چاہتا ہے کہ شہید ہو جائیں, وہ سنا ہے جان سے مار دیتے ہیں. لیکن ایسے مرنے والوں کے لیے نہ کوئی خوف اور نہ کوئی غم, وہ اللہ کے انعام اور اس کے فضل پر شاداں فرحاں ہیں, اور ان کو معلوم ہو چکا ہے کہ اللہ مومنوں کے اجر ضائع نہیں کرتا. الذین استجابوا للہ والرسول, جن لوگوں نے زخم کھانے کے بعد بھی اللہ اور اس کے رسول کی پکار پر لبیک کہا, ان میں جو شخص نیکوکار اور پرہیزگار ہیں ان کے لیے بڑا اجر ہے, اور وہ جن سے لوگوں نے کہا کہ تمہارے خلاف بڑی فوجیں جمع ہوئی ہیں ان سے ڈرو, تو یہ سن کر ان کا ایمان اور بڑھ گیا اور انہوں نے جواب دیا کہ ہمارے لیے اللہ کافی ہے اور وہی بہترین کار ساز ہے. آخر کار وہ اللہ تعالیٰ کی نعمت اور فضل کے ساتھ پلٹ آئے, ان کو کسی قسم کا ضرر بھی نہ پہنچا اور اللہ کی رضا پر چلنے کا شرف بھی حاصل ہو گیا. اللہ بڑا فضل فرمانے والا ہے. یہاں پر ہوا یہ کہ جنگ احد کے اگلے دن زخموں سے چور پڑے ہوئے لوگوں کو پھر حکم آ گیا کہ چلو اللہ کے راستے میں, کیونکہ اب پتا چلا کہ ابو سفیان نے آدھے راستے میں یہ سوچا, یعنی مدینہ سے باہر نکل کر کچھ دور جا کر یہ سوچا کہ ہم تو مسلمانوں کا کام تمام کر سکتے تھے, ہم تو کام پورا کیے بغیر آگے چلو واپس چل کے حملہ کرتے ہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی مسلمانوں کو حکم دیا کہ وہ بھی چکنے ہو جائیں اور مقابلے کے لیے تیار رہے. لوگ اسی حالت میں اٹھ کے کھڑے ہو گئے. جب کبھی مجھے کوئی تکلیف ہوتی ہے بخار یا کچھ تو میں سوچتی ہوں اچھا اس وقت میں نماز کے لیے کس حال سے کھڑی ہوں, تو مجھے تو کوئی زخم بھی نہیں ہے صرف تھوڑا سا ٹمپریچر یا پھر طبیعت کی خرابی ہے تو میں پڑ گئی ہوں. تو صحابہ کرام زخموں سے چور ہیں, خون بہ رہے ہیں, سخت جسمانی روحانی اور جذباتی تکلیف میں مبتلا ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دندان مبارک شہید ہو چکا ہے, کیونکہ اپنے محبوب کو تھوڑی سی بھی تکلیف پہنچے تو انسان پر کتنی گراں ہوتی ہے. لیکن ان سارے صدموں سے نہیں, پوری طرح ہلا مارے گئے تھے, سارے صدموں سے گزر کے بھی جب کہا گیا آؤ اللہ کے راستے میں فوراً نکل گئے. اچھا ہمیں جب کہا جاتا ہے چلو اللہ کے راستے میں دین کا کوئی کام کرو تو کیا کیا ہمارے بہانے ہوتے ہیں؟ ان میں سے سارے ہی ہوتے ہیں. کبھی ہم کسی جذباتی صدمے سے گزر رہے ہوتے ہیں, کبھی جسمانی تکلیف سے گزر رہے ہوتے ہیں, کبھی کوئی روحانی سیٹ بیک ہوتا ہے اور ہم اس کو بہانہ اور عذر بنا کر جو کرنے کا کام ہوتا ہے اس کو نہیں کرتے. لیکن اللہ کے راستے میں نکلنے والے کوئی ایکسکیوزز نہیں کرتے, وہ اپنی ڈیوٹی پوری کرتے ہیں کیونکہ انہوں نے اللہ سے سودے کر رکھے ہیں. ان کا کانٹریکٹ کوئی بندوں کے ساتھ نہیں ہوتا, وہ کوئی دنیا بظاہر ظاہری حالت میں اپیرنٹلی وہ کوئی دنیا کی جاب کر رہے ہوتے ہیں لیکن حقیقت میں وہ اللہ کا کام کر رہے ہوتے ہیں.
تو جو اللہ کے ساتھ اپنا تعلق استوار کر لیتا ہے، جس کا معاملہ اللہ کے ساتھ ہو جاتا ہے، پھر اس کو بڑی سے بڑی چیز نہ ڈراتی ہے اور نہ پیچھے رکھتی ہے. اور جن سے لوگوں نے کہا تمہارے خلاف بڑی فوجیں جمع ہو گئی ہیں، خوف بھی دلایا ان سے ڈرو، تو یہ سن کر ان کا ایمان اور بڑھ گیا. یعنی یہ سن کے ڈرنے کے بجائے انہوں نے کہا ٹھیک ہے ہم مقابلہ کریں گے، اور انہوں نے جواب دیا وقالوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل، کافی ہے ہمیں اللہ اور وہ بہترین کارساز ہے. ابراہیم علیہ السلام نے یہی کلمہ پڑھا تھا جب انہیں آگ میں پھینکا گیا تھا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کلمہ اس وقت پڑھا تھا جب لوگوں نے مسلمانوں کو ڈرانے کے لیے کہا کہ لوگوں نے تمہارے خلاف فوج جمع کر لی ہے تو اس سے ڈرو، تو اس بات نے ان کا ایمان اور تازہ کر دیا اور انہوں نے کہا حسبنا اللہ ونعم الوکیل. آخر کار وہ اللہ کی نعمت اور فضل کے ساتھ پلٹ آئے، ان کو کسی قسم کا ضرر بھی نہ پہنچا کیونکہ وہ جنگ نہیں ہوئی تھی پھر، اور مسلمان وہاں ایک بہت بڑا بزنس کر کے واپس آئے مال کما کر، اور اللہ کی رضا پر چلنے کا شرف بھی انہیں حاصل ہو گیا، پورا اجر بھی سمیٹ لیا. اللہ بڑا فضل فرمانے والا ہے. اب تمہیں معلوم ہو گیا کہ وہ دراصل شیطان تھا جو اپنے دوستوں سے خامخواہ تمہیں ڈرا رہا تھا، لہذا آئندہ تم انسانوں سے نہ ڈرنا، مجھ سے ڈرنا اگر تم حقیقت میں صاحب ایمان ہو. اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، جو لوگ آج کفر کی راہ میں بڑی دوڑ دھوپ کر رہے ہیں ان کی سرگرمیاں تمہیں آزردہ نہ کریں، یہ اللہ کا کچھ بھی نہ بگاڑ سکیں گے. اللہ کا ارادہ یہ ہے کہ ان کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہ رکھے، اور بالآخر ان کو سخت سزا ملنے والی ہے. جو لوگ ایمان کو چھوڑ کر کفر کے خریدار بنے ہیں وہ یقیناً اللہ کا کچھ نقصان نہیں کر رہے، ان کے لیے دردناک عذاب تیار ہے. یہ ڈھیل جو ہم انہیں دیے جاتے ہیں، یعنی دنیا میں ان کو موج کرنے کا موقع ملا ہوا ہے، اس کو یہ کافر اپنے حق میں بہتری نہ سمجھیں. ہم تو انہیں اس لیے ڈھیل دے رہے ہیں کہ یہ خوب بارے گناہ سمیٹ لیں، پھر ان کے لیے سخت ذلیل کرنے والی سزا ہے. اللہ مومنوں کو اس حال میں ہرگز رہنے نہ دے گا جس میں تم اس وقت پائے جاتے ہو. وہ پاک لوگوں کو ناپاک لوگوں سے الگ کر کے رہے گا، مگر اللہ کا یہ طریقہ نہیں ہے کہ تم کو غیب پر مطلع کر دے. غیب کی باتیں بتانے کے لیے تو وہ اپنے رسولوں میں سے جس کو چاہتا ہے منتخب کر لیتا ہے، لہذا امور غیب کے بارے میں اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھو. اگر تم ایمان اور خدا ترسی کی روش پر چلو گے تو تم کو بڑا اجر ملے گا. جن لوگوں کو اللہ نے اپنے فضل سے نوازا ہے اور پھر وہ بخل سے کام لیتے ہیں، وہ اس خیال میں نہ رہے کہ یہ بخیلی ان کے لیے اچھی ہے، نہیں، یہ ان کے حق میں نہایت بری ہے. جو کچھ وہ اپنی کنجوسی سے جمع کر رہے ہیں وہی قیامت کے دن ان کے گلے کا توق بن جائے گا. زمین اور آسمانوں کی میراث اللہ ہی کے لیے ہے، اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس سے باخبر ہے. پھر وہی بات کہ لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، اللہ کی راہ میں دیتے ہوئے کبھی بھی گھبراؤ مت، کیونکہ اللہ تمہارے مال کا محتاج نہیں، تم محتاج ہو کہ اللہ کے راستے میں دو اور اجر کماؤ اپنے لیے، ورنہ اللہ تو زمین و آسمان کی میراث کا مالک ہے. لقد سمع اللہ قول الذین قالوا ان اللہ فقیر ونحن اغنیاء، اللہ نے ان لوگوں کا قول سنا جو کہتے ہیں کہ اللہ فقیر ہے اور ہم غنی ہیں. ان کی یہ باتیں بھی ہم لکھ لیں گے، اور اس سے پہلے جو پیغمبروں کو ناحق قتل کرتے رہے وہ بھی ان کے نامہ اعمال میں ثبت ہے. جب فیصلے کا وقت آئے گا اس وقت ہم ان سے کہیں گے لو اب عذاب جہنم کا مزہ چکھو، یہ تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی ہے، اللہ اپنے بندوں کے لیے ظالم نہیں. جو لوگ کہتے ہیں اللہ نے ہم کو ہدایت کر دی ہے کہ ہم کسی رسول کو تسلیم نہ کریں جب تک کہ وہ ہمارے سامنے ایسی قربانی نہ کرے جسے غیب سے آ کر آگ کھا لے، ان سے کہیے تمہارے پاس مجھ سے پہلے بہت سے رسول آ چکے ہیں جو بہت سی روشن نشانیاں لائے تھے، اور وہ نشانی بھی لائے تھے جس کا تم ذکر کرتے ہو، پھر اگر ایمان لانے کے لیے یہ شرط پیش کرنے میں تم سچے ہو تو ان رسولوں کو تم نے کیوں قتل کیا؟ اب اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اگر یہ لوگ تمہیں جھٹلاتے ہیں تو بہت سے رسول تم سے پہلے جھٹلائے جا چکے جو کھلی کھلی نشانیاں اور صحیفے اور روشنی بخشنے والی کتابیں لائے تھے. آخر کار ہر شخص کو مرنا ہے، اور تم سب اپنے اپنے پورے پورے اجر قیامت کے دن پانے والے ہو. کل نفس ذائقۃ الموت، ہر شخص کو موت کا مزہ چکھنا ہے، ہر شخص کو موت کا مزہ چکھنا ہے، کوئی زی روح بھی موت سے بچنے والا نہیں. اسی وادی سے گزر کے جانا ہے سب کو، آگے جانے کے لیے ایک ہی راستہ ہے. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر موت کی شدت طاری ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو اسے محسوس کر رہے تھے تو فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھ کر بہت پریشان ہوئی، کہنے لگی ہائے تکلیف. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری بیٹی، تمہارے باپ پر جو کیفیت طاری ہو رہی ہے قیامت تک آنے والے کسی انسان سے اللہ اسے معاف کرنے والا نہیں.
ہر مرنے والا اس تکلیف سے گزرے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ابن آدم کی مثال کو اس طرح پیش کیا گیا ہے کہ اس کے آس پاس 99 موتیں ہیں, 99 یعنی حادثات, تکلیفیں, پریشانیاں, باتیں. اگر وہ مصیبتیں اسے نہیں پہنچتی تو بڑھاپے کا شکار ہو جاتا ہے, یہاں تک کہ مر جاتا ہے, یعنی موت سے کوئی بھی بھاگ نہیں سکتا. تو اس لیے موت سے بھاگنا نہیں چاہیے, موت کی تیاری رکھنی چاہیے اور اچھی موت مانگنی چاہیے, شہادت کی موت مانگنی چاہیے. اور اصل فکر اس بات کی ہونی چاہیے کہ موت کے بعد ہماری کامیابی ہو, اور وہ کامیابی کیا ہے؟ فَمَن زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. کامیاب دراصل وہ ہے جو وہاں آتش دوزخ سے بچ جائے اور جنت میں داخل کر دیا جائے. رہی یہ دنیا تو یہ محض ایک ظاہر فریب چیز ہے, دھوکے کی چیز ہے. یہ بات اگر ہمیں سمجھ آ جائے تو ہمارا نقطہ نظر ہی بدل جائے. چیزوں کو جن ظاہری حالتوں میں تم دیکھتے ہو وہ ویسی نہیں ہوتی, اور کئی دفعہ ہمیں تجربہ بھی ہوا, ہمارا گمان کچھ ہوتا ہے اور چیز کچھ اور ہوتی. یہ ڈسیپٹیو اپیرنس جو ہوتا ہے, اس سے باہر نکلنے کی ضرورت ہے. انسان بہت سی چیزوں کو ظاہر میں دیکھ کر ججمنٹ کرتا رہتا ہے, یہ میرے لیے اچھا ہے اور یہ میرے لیے اچھا نہیں, اور بہت دفعہ وہ چن لیتا ہے جو اس کے لیے اچھا نہیں ہوتا, کیونکہ وہ دھوکا کھا گیا, متاع الغرور سے دھوکا کھا گیا. دنیا کی جتنی بھی اٹریکٹیو چیزیں ہیں, دنیا کی وہ ساری چیزیں جن کے پیچھے ہم دوڑتے ہیں, جن کے پیچھے ہم بھاگتے ہیں, جن کو ہم پسند کرتے ہیں, جن میں اپنی جان سمجھتے ہیں, وہ دراصل ضروری نہیں کہ ہمارے لیے اچھی بھی ہوں. اب دیکھیں کہ ماں باپ اپنی اولاد کے لیے کیا کیا قربانی نہیں کرتے, لیکن کیا واقعی اولاد سے ان کو حقیقی فیض بھی پہنچتا؟ دنیا کو چھوڑیں, آخرت میں وہ ان کے لیے کیا کمائی کرنے والے ہیں؟ آخرت کے اعتبار مال جس کے پیچھے انسان بھاگتا ہے, کیا واقعی وہ اس کا ساتھ دینے والا ہے, اس کو موت سے بچا لینے والا ہے, اور پھر موت کے بعد اس کے کام آنے والا ہے, قبر میں ساتھ یا آخرت میں ساتھ؟ کسی بھی انسان کی محبت, کسی بھی چیز کی محبت, کسی گھر کی, کسی پلاٹ کی, کسی فیکٹری, کسی کارخانے کی, کسی جاب کی, کسی عہدے کی, کسی شہرت کی, پاپولیرٹی کی, سب ڈسیپشن ہے. اس کو اللہ نے متاع الغرور دھوکے کا سامان کہا. کیموفلاج کا پتہ ہے آپ کو؟ کیموفلاج کیا ہوتا ہے؟ کیموفلاج یہ ہوتا ہے کہ مثلا کوئی جانور یا کوئی پرندہ کسی درخت میں اس طرح چھپ جائے کہ اس کا پارٹ معلوم ہونے لگے, وہی کلر, وہی حالت, وہی رنگ. تو یہ قدرت نے کئی جگہ پر رکھا ہے. بعض اوقات آپ دیکھیں گے کہ کسی جنگل میں ہاتھی جو ہیں وہ اس طرح اپنے آپ کو چھپا لیتے ہیں, کیموفلاج ہو جاتے ہیں, کہ بڑے سے بڑا ہرڈ جو ہے اس کو آپ محسوس نہیں کر سکتے اور آپ اس کے نرغے میں آ سکتے ہیں. شیر, چیتا, جانور, سانپ وغیرہ, چھوٹے چھوٹے انسیکٹس, وہ بعض اوقات پتا نظر آتے ہیں, بعض اوقات کوئی ٹہنی نظر آتے ہیں, بعض اوقات کوئی سوکھی لکڑی نظر آتے ہیں, اور انسان ان کو دھوکے میں پکڑ لیتا ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ جو وائلڈ لائف ہے اس کے اندر, جانوروں کے اندر کیموفلاج کرنے کی صلاحیت کیوں رکھی؟ ہمیں سکھانے کے لیے. اور بھی بہت سی حکمتیں, لیکن اس میں سب سے بڑھ کر ہمیں یہ سکھانا مقصود ہے کہ دنیا دھوکے کی چیز ہے. جس چیز کو تم جو سمجھ رہے اور تمہاری اپنی دونوں آنکھیں دیکھ رہی ہیں اور کچھ اور پرسیو کر رہی, وہ ہے نہیں. فَأَسَا أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا. بعض اوقات ایک چیز جس کو تم سخت ناپسند کرتے وہی تمہارے لیے بہت بڑے خیر کی بات, اسی میں خیر. نظر کس پہ ہونی چاہیے؟ کامیابی کیا کامیابی؟ فکر کس چیز کی ہونی چاہیے؟ آخرت میں عذاب سے بچ جائیں, آگ سے بچ جائیں, کیونکہ وہ آگ صرف کافروں کے لیے نہیں ہے. اس آگ میں وہ لوگ بھی جائیں گے جو اپنے آپ کو بظاہر مسلمان کہتے ہیں لیکن اللہ کی ناراضگی میں جیتے ہیں. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ. تمہیں مال اور جان دونوں کی آزمائشیں پیش آ کر رہے گی, اور تم اہل کتاب اور مشرکین سے بہت سی تکلیف دہ باتیں سنو گے. اگر ان سب حالات میں تم صبر کرو گے اور خدا ترسی کی روش پر قائم رہو گے تو یہ بڑے حوصلے کا کام ہے. ان اہل کتاب کو بھی وہ عہد یاد دلاؤ جو اللہ نے ان سے لیا تھا کہ تمہیں کتاب کی تعلیمات کو لوگوں میں پھیلانا ہوگا. لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ. اور اسے چھپانا نہیں ہوگا. یہ صرف ہمارا فریضہ نہیں ہے کہ ہم کتاب کو سب لوگوں تک پہنچائیں, یہ پہلی امتوں پر بھی فرض تھا, مگر انہوں نے اس کتاب کو پسے پشت ڈال دیا, اس کو اہمیت نہیں دی, اور تھوڑی قیمت پر اسے بیچ ڈالا, یعنی اس سے دنیا کے فائدے کمائے, حقیر دنیا حاصل کی.
کتنا برا کاروبار ہے جو یہ کر رہے ہیں، تم ان لوگوں کو عذاب سے محفوظ مت سمجھو جنہوں نے اپنے فریضے کے ساتھ اس قدر کوتاہی برتی، تم ان لوگوں کو عذاب سے محفوظ نہ سمجھو جو اپنے کرتوتوں پر خوش ہیں اور چاہتے ہیں کہ ایسے کاموں کی تعریف انہیں حاصل ہو جو فی الواقع انہوں نے نہیں کیے، حقیقت میں ان کے لیے دردناک سزا تیار ہے، زمین و آسمان کا مالک اللہ ہے اور اس کی قدرت سب پر حاوی ہے۔ تو ہمارے لیے بھی اس میں سبق کیا ہے کہ ہمیں کیا کرنا ہے؟ اس کتاب کی تعلیمات کو لوگوں تک پہنچانا ہے، اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے کئی طریقے ہو سکتے ہیں۔ ایک طریقہ کیا ہے کہ آپ خود لوگوں کو بول بول کر بتائیں، دوسرا یہ ہے کہ جو دوسروں نے بولا ہوا ہے اسے آگے پہنچائیں۔ مثال کے طور پر سود حرام ہے، اب آپ کسی سے بات کرتے ہیں تو وہ آپ سے آرگیومنٹ کرنے لگتا ہے اور مانتا نہیں، تو اس صورت میں آپ اس کو بعض اوقات ایکسپلین نہیں کر سکتے، بعض اوقات وہ خود کہتا ہے لاؤ دلیل کہاں لکھا ہے۔ تو ایسے میں بہت سی دلیلیں تو موجود ہوتی ہیں لیکن ہمیں نہیں ملتی، تو ان دلائل کو اکٹھا کر کے جو لیکچرز یا جو سیریز وغیرہ تیار کی گئی ہیں آپ مختلف مواقع کی مناسبت سے ان کو دے سکتے ہیں۔ مثلا اگر آپ کو پتا ہے آپ کے والد ہی کرتے ہیں یا بہن بھائی کرتے ہیں، تو رمضان ایسا موقع ہے جس میں سب سننے کو تیار ہو جاتے ہیں الا ماشاء اللہ، تو اس میں کچھ لیکچرز آج مجھے یہاں دیے گئے ہیں کہ انٹروڈیوس کر دیا جائے، جیسے سود حرام کیوں ہے، پھر اسی طرح غصے کے بارے میں ہم نے پڑھا تو غصہ جو ہے اس کو کیسے کنٹرول کیا جائے، پھر باقی بھی کچھ چیزیں ہیں خاص طور پر جیسے مال خرچ کرنے کے بارے میں ہمیں بار بار اس بارے میں ملتا ہے، تو صدقہ کرنے سے مال کم نہیں ہوتا، کیونکہ عموماً ہم اللہ تعالیٰ کا حکم سن کر بھی بیٹھے کے بیٹھے رہ جاتے ہیں کیونکہ ہمیں خوف ہوتا ہے، دنیا کی زندگی کا دھوکہ ہے نا، ڈسیپشن، ہم نہیں سوچتے کہ سب پہلے بھی جو ہے اللہ نے دیا اور آئندہ بھی وہ دیتا رہے گا، اگر اس میں سے کچھ اللہ کے راستے میں دے دیں گے تو ہم بھوکے نہیں مر جائیں گے، بلکہ اللہ تعالیٰ اس میں برکت ڈالے گا اور یہ مال کی حفاظت کا ذریعہ بنے گا۔ اور یہاں سے سورت آل عمران کی آخری آیات شروع ہوتی ہیں، جن کے ملنے پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم شکر میں اتنا زیادہ روئے تھے کہ آپ کی داڑھی مبارک بھیگ گئی تھی۔ آپ نے فرمایا میں شکر گزار بندہ کیوں نہ بنوں اور اس شکر میں گریہ و زاری کیوں نہ کروں جبکہ اللہ تعالیٰ نے آج کی شب مجھ پر یہ مبارک آیات نازل کی ہیں۔ اور اس کے بعد آپ نے ان آیات کی تلاوت کی، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار والنہار لآیات لأولی الالباب، زمین و آسمان کی پیدائش میں اور رات اور دن کے باری باری سے آنے میں ان ہوش مندوں کے لیے بہت سی نشانیاں ہیں جو اٹھتے بیٹھتے اور لیٹتے ہر حال میں اللہ کو یاد کرتے ہیں اور آسمان و زمین کی ساخت میں غور و فکر کرتے ہیں، یعنی دل میں یاد ہوتی ہے اور دماغ غور و فکر میں لگا ہوتا ہے، وہ بے اختیار بول اٹھتے ہیں پروردگار یہ سب کچھ تو نے فضول اور بے مقصد نہیں بنایا، تو پاک ہے اس سے کہ بیکار کام کرے، بس اے رب ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچا لے، تو نے جسے دوزخ میں ڈالا اسے در حقیقت بڑی ذلت اور رسوائی میں ڈال دیا، پھر ایسے ظالموں کا کوئی مددگار نہ ہوگا۔ مالک ہم نے ایک پکارنے والے کو سنا جو ایمان کی طرف بلاتا تھا اور کہتا تھا اپنے رب کو مانو، ہم نے اس کی دعوت قبول کر لی، بس اے ہمارے آقا جو قصور ہم سے ہوئے ہیں ان سے درگزر فرما، جو برائیاں ہم میں ہیں انہیں دور کر دے اور ہمارا خاتمہ نیک لوگوں کے ساتھ کر، آمین۔ یا رب جو وعدے تو نے اپنے رسولوں کے ذریعے سے ہم سے کیے ان کو ہمارے ساتھ پورا کر اور قیامت کے دن ہمیں رسوائی میں نہ ڈال، بے شک تو اپنے وعدے کے خلاف کرنے والا نہیں ہے۔ جواب میں ان کے رب نے فرمایا میں تم میں سے کسی کا عمل ضائع کرنے والا نہیں، خواہ مرد ہو یا عورت، تم سب ایک دوسرے کے ہم جنس ہو، لہٰذا جن لوگوں نے میری خاطر اپنے وطن چھوڑے، جو میری راہ میں اپنے گھروں سے نکالے گئے اور ستائے گئے اور میرے لیے لڑے اور مارے گئے، ان کے سب قصور میں معاف کر دوں گا اور انہیں ایسے باغوں میں داخل کروں گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، یہ ان کی جزا ہے اللہ کے ہاں اور بہترین جزا۔ الا یغرنک تقلب الذین کفروا فی البلاد متاع قلیل ثم مأواہم جہنم وبئس المہاد لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للابرار۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، دنیا کے ملکوں میں خدا کے نافرمان لوگوں کے چلنا پھرنا تمہیں کسی دھوکے میں نہ ڈالے، یہ محض چند روزہ زندگی کا تھوڑا سا لطف ہے، پوری زندگی پہ اگر انسان انجوائے کرے اور اس کو کوئی تکلیف نہ پہنچے
تو آخرت کے مقابلے میں اس کی کوئی حقیقت نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, قیامت کے دن جہنم والوں میں سے ایک آدمی کو لایا جائے گا جو اہل دنیا میں بہت زیادہ نعمتوں والا تھا, اس کو جہنم میں ایک غوطہ دیا جائے گا, پھر اس سے کہا جائے گا, اے ابن آدم کیا تو نے کبھی کوئی بھلائی بھی دیکھی تھی, کیا تجھے کبھی کوئی نعمت بھی ملی؟ وہ کہے گا, اے میرے رب اللہ کی قسم کبھی بھی نہیں. لیکن عموماً ہم کیسے دھوکہ کھاتے ہیں اور کتنی دفعہ کھاتے ہیں. دنیا میں اگر ہم کسی کو کسی بھی طرح کامیاب دیکھتے ہیں, اور ہماری کامیابی کا عموماً معیار کیا ہے کہ جو جتنا زیادہ مالدار ہے اتنا ہی کامیاب, یا دنیا میں جو جتنا پاپولر ہے شاید وہ اتنا ہی کامیاب ہے, یا دنیا میں اس کو کوئی بہت بڑا عہدہ یا رتبہ یا مرتبہ مل گیا تو وہ بہت کامیاب ہے. لیکن اگر آخرت میں نجات نہیں ہوئی تو وہ سب سے زیادہ ناکام ہے. مگر اس وقت ہمیں یہ بات سمجھ نہیں آتی, اسی لیے ہم کامیابیوں کے لیے اور سکسیسفل لائف کا کرائیٹیریا کیا رکھتے ہیں, صرف دنیا کی کامیابی, آخرت کو کچھ بھی نہیں سمجھتے. تو یہاں کامیابی کا معیار دے دیا گیا, جو آگ سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر لیا گیا وہ دراصل کامیاب ہوا. تو دنیا کے چند روزہ زندگی کے یہ فائدے یہ لطف تمہیں دھوکے میں نہ ڈالیں. ایسے لوگ سب جہنم میں جائیں گے جو بدترین جائے قرار ہے, یعنی خدا کی نافرمانی کے ساتھ جو زندگی بسر کر رہے ہیں. برعکس اس کے جو لوگ اپنے رب سے ڈرتے ہوئے زندگی بسر کرتے ہیں ان کے لیے ایسے باغ ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں, ان باغوں میں وہ ہمیشہ رہیں گے, اللہ کی طرف سے یہ سامان ضیافت ہے ان کے لیے, اور جو کچھ اللہ کے پاس ہے نیک لوگوں کے لیے وہی سب سے بہتر ہے. اہل کتاب میں بھی کچھ لوگ ایسے ہیں جو اللہ کو مانتے ہیں, اس کتاب پر ایمان لاتے ہیں جو تمہاری طرف وہی بھیجی گئی, اور اس کتاب پر بھی ایمان رکھتے ہیں جو اس سے پہلے خود ان کی طرف بھیجی گئی تھی, اللہ کے آگے جھکے ہوئے ہیں اور اللہ کی آیات کو تھوڑی سی قیمت پر بیچ نہیں دیتے. ان کا اجر ان کے رب کے پاس ہے اور اللہ حساب چکانے میں دیر نہیں لگاتا. یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو صبر سے کام لو, اور ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کرو یا مقابلے پر صبر کرو, اور حق کی خدمت کے لیے کمر بستہ رہو یا ایک دوسرے سے رابطے میں رہو, اور اللہ سے ڈرتے رہو, امید ہے کہ فلاح پاؤ گے. تو ہمیں کیا تلقین کی گئی ہے کہ ہم صبر سے کام لیں, اور صرف خود صبر نہیں کریں دوسروں کو بھی صبر کرنے کے لیے کہیں, اور کوئی اچھے سے اچھا صبر کر رہا ہو تو اس سے بڑھ کر صبر کرنے کی کوشش کریں, اور پھر دین کی خدمت کے لیے حفاظت کے لیے ہمیشہ چوکس رہیں. اور اسی طرح رشتے ناتوں کا بھی آپس میں دینی دوستوں کے ساتھ تعلق کو درست رکھیں, اختلافات نہ کریں. اور یہ سب کچھ صرف اسی وقت ممکن ہوتا ہے جب انسان اپنی محبوب چیز اللہ کے راستے میں خرچ کر دیتا ہے, اپنی انا کو قربان کر دیتا ہے, پھر ہی وہ دوسروں سے محبت کر سکتا ہے, پھر ہی وہ دوسروں کے لیے قربانی کر سکتا ہے, پھر ہی وہ اسلامی سرحدوں کی حفاظت کے لیے رباط کا کام کر سکتا ہے کہ وہ اپنی زندگی کو رسک پہ لے آتا ہے تاکہ دوسروں کی زندگیوں کو محفوظ کر سکے.